नॉवल लबों पे ठहरी दुआ हो तुम, राइटर ईशा गिल, एपिसोड नंबर 105। अनम, ये बताओ कैसा लग रहा है? निकाह से अगले ही दिन अनुषे और जरीन अनम के लिए मॉल चली आई थी। भले अनम की खरीदारी मुकम्मल थी, मगर अनुषे और जरीन ने भी अपना फर्ज निभाना था। उन्होंने भी तो अनम को उसकी पसंद की शॉपिंग करवा के मुतमिन होना था, और फिर वलीमे का जोड़ा भी तो पसंद करना था। सो एजाज और नादिया से इजाजत ली, उसे लेकर चली आई। अच्छा है। अनुषा एक कैमल कलर की मैक्सी पकड़े खड़ी थी। अच्छा तो है, मगर तुम्हें कैसा लगा ये बताओ? उसने ये अनम के लिए चुनी थी। मुझे भी अच्छा लगा, वो बोली। मगर मैं क्या सोचूं कि ये आप पर ज्यादा अच्छी लगेगी। अनम शरारत से बोली। शादी मेरी नहीं तुम्हारी है मोहतरमा। तुम्हें दुल्हन बनना है, मैं तो दुल्हन बन चुकी, बल्कि एक बच्चे की माँ भी। अनुषा अपनी ही बात पे हंसती बोली। अनम के लिए कुछ पसंद किया या बातों में ही लगी रही हो? तभी जरीन भी चंद सादा से ड्रेसेस लिए चली आई। ये वाला किया है ना, और अब अनम इसे ट्रायल रूम में जाकर पहन के भी आएगी। अनुषा ने मैक्सी अनम की तरफ बढ़ाते हुए कहा। आप मेरे साथ चले ना? अनम झिझकती हुई बोली। हाल तक तो मैं तुम्हारे साथ चल पड़ती हूँ, मगर ट्रायल रूम में तो तुम्हें अकेले ही जाना होगा ना। अनुषा हंसी। ठीक कह रही हो। अनम जाने को तैयार हुई। तुम जाओ, चेंज करो, मैं आती हूँ। उसे आने का कहती अनुषा माँ की तरफ मुतवज्जा हुई। ये देखो, कुछ कैजुअल ड्रेसेस पसंद किए हैं अनम के लिए, सोचा कुछ अपनी पसंद से ले लो, बाकी की अनम खुद अपनी पसंद से ले लेगी। मैंने भी तो कुछ अपनी मर्जी और खुशी से लेना था अपनी बहू के लिए, बताओ उसे पसंद तो आएंगे ना? जरीन अनुषा को ड्रेसेस दिखाती बोली। क्यों नहीं आएंगे पसंद, जरूर आएंगे। वो ऐसे ड्रेसेस ही तो पहनती है। अनुषा ने उन्हें लम्हों में बेफिक्र कर दिया था। आगा, ये अच्छा लगेगा ना मुहिब पे? इसमें तो बिल्कुल शहजादा लगेगा। मेहंदी पे पहनने के लिए मुहिब का ड्रेस ले लूं? एजल सफेद शलवार कमीज पेशदार वेस्ट कोट वाला ड्रेस आगा फारिस को दिखाती बोली। क्या करी हो एजल? हम यहाँ तुम्हारी शॉपिंग करने हैं और तुम किड सेक्शन में चले मुहिब की शॉपिंग करने। उन्होंने अपनी ही बात की, उसकी बात का जवाब ही न दिया। हम सिर्फ मेरी नहीं, बल्कि आपकी और मुहिब की भी शॉपिंग करने आए हैं, एजल ने याद दिला। हाँ, मगर मामा और ममानी ने तो कर ही रखी है, सो तुम यहाँ टाइम वेस्ट मत करो, अपनी शॉपिंग पे ध्यान दो, इतना टाइम नहीं है। उन्होंने भी याद दिलाया कि मुहिब की खरीदारी मुकम्मल है, मगर मेहंदी के लिए मामा ने मुहिब के लिए वेस्टर्न ड्रेसेस लिए हैं। मगर मुझे तो इसे मेहंदी भी ऐसे शलवार कमीज में देखना है। आप भी तो बिल्कुल ऐसा ही ड्रेस पहनने हैं। दोनों बाप बेटा एक जैसा ड्रेस में कितने प्यारे लगेंगे। एजल पुरजोश होती बोली। आगा फारिस का मेहंदी का ड्रेस लिया जा चुका था। मुझे मेहंदी में घुसने देंगे तो पहनूंगा ना। एजल की पसंद पे अब के उन्होंने कुछ न कहा। ऐसे कैसे नहीं आने देंगे? आप ना आए तो मैं कोई मेहंदी मेहंदी नहीं करूंगी, देख लीजिएगा। एजल दो टुक लहजे में बोली। अरे बाबा, जरूर आऊंगा मैं ना हूं, ऐसा हो सकता है भला? अब मुंह ठीक करो। उन्होंने एजल की लड़की सूरत ठीक करना चाहिए और फिर लेडीज शॉपिंग वाले एरिया में चले आए। मीना, तुम्हें कुछ पसंद आया? मीना भी मुहिब को साथ साथ लिए घूम रही थी। नहीं साहब, यहाँ तो बहुत भारी भरकम जोड़े हैं और बहुत महंगे भी लग रहे हैं। मीना की तो आंखें खैस हो रही थी ऐसे लश पश जोड़ों को देखकर। तुम ये मत देखो मीना, तुम्हें जो अच्छा लगता है बस ले लो। आगा फारिस हंसते हुए बोले। एजल बाजी, आप ही बताइए ना कौन सा ड्रेस लूं? मीना तो कंफ्यूज थी, किसी भी जोड़े पे हाथ रखते हुए कतरा रही थी। ओफो मीना, तुम्हारे साहब ने कहा है ना, जो दिल करता है और जितने दिल करता है ले लो। मैं खुद बहुत कंफ्यूज हूँ, मुझसे हेल्प मत मांगो। एजल खुद समझ नहीं पा रही थी क्या ले। मैं करता हूँ तुम्हारी हेल्प, तुम सिलेक्ट तो करो। आगा फारिस मीना से बोले तो वो चक्कर काट कर देखने लगी। आगा, मुझे भी बताए ना मेहंदी के लिए ये वाला ड्रेस अच्छा रहेगा या ये वाला? एजल ने दो ड्रेसेस उसके आगे किए, जबकि आगा फारिस उन दोनों से हट के उसके अकब में नजर आते सफेद ड्रेस को देख रहे थे, जिसका डिजाइन बिल्कुल यही था, यानी बस रंग का फर्क था। मगर एजल ने पीला उठाया था। कहाँ देख रहे हैं, यहाँ देखिए ना। इससे कबल एजल पीछे देखकर उनकी नजरों का मतलब समझती कि उन्हें सफेद ड्रेस पसंद आया और उसे फाइनल करती। आगा फारिस उसका रुख मोड़ने से कबल ये बोल उठे। ये वाला ज्यादा अच्छा है। उन्होंने दो पीले ड्रेसेस में से एक पसंद किया। है ना, मुझे भी यही अच्छा लगा था। एजल तो खुशी हो गई। पता नहीं अब आप ही कैसा पहनेंगे, मेरा बहुत दिल था हम एक जैसा पहने। खैर, हारिस भाई की पसंद भी देख लेंगे कैसी है। अब चलें, आपका बारात का ड्रेस देखते हैं। आप शेरवानी पहनेंगे ना? मैं बता रही हूँ कि वो ब्लैक गोल्डन में होनी चाहिए। एजल ने पहले ही अपनी पसंद बताई। भाई जो भी और जैसा भी पहनाओगे पहन लूंगा। आगा फारिस का तो सर उसके पसंद के आगे झुका हुआ था। एजल बाजी, ये दो थोड़े मुनासिब लगे, अब बताएं इनमें से कौन सा लूं? मीना ने भी एक सफेद और सब्ज ड्रेस पसंद किया था। ढूंढ ढूंढ कर भी कम कीमत का निकाला तो वो भी 10,000 से कम का ना निकला। दोनों ही अच्छे हैं, दोनों ही ले लो, और लाओ मुहिब को कुछ देर मुझे पकड़ा दो। इज्जत को तो दोनों ही अच्छे लगे थे। उसने मुहिब को मीना के हाथों से लिया और फिर खुद उसके साथ शॉप से बाहर निकले, जबकि आगा फारिस पेमेंट करवाने लगे। बारात का लहंगा और शेरवानी भी सिलेक्ट हो चुकी थी और अब वलीमे का ड्रेस देखा जा रहा था। एजल ने चंद एक मैक्सी देखी थी, जिनमें से आगा फारिस ने सबसे प्यारा रंग पसंद किया था उसके लिए। आगा, ब्लैक थ्री पीस अच्छा लग रहा है। अब उनके लिए पेंट कोट पसंद किया जा रहा था।
فیصل یار میں تو تھک گیا ہوں. اتنی شاپنگ تو پہلے 2 شادیوں پہ نہیں کی بلکہ تب تو کوئی مسئلہ ہی نہ تھا. ماما نے ہی سب دیکھا مگر اب تو کیا. ہاں ایزل نے انہیں ٹوکتے ہوئے تیوری چڑھا کر پوچھا. کچھ نہیں میں تو بس یہ کہہ رہا تھا کہ اب تو میرے انگ انگ سے خوشی پھوٹ رہی ہے. آخر کو میری جان جو میری دلہن بننے والی ہے. اب تو ہر چیز میں بڑھ چڑھ کے انٹرسٹ لے رہا ہوں. وہ بات بدل گئے مگر یہ سچ ہی تھا. پہلے انہوں نے اپنی شادی کی خریداری میں کبھی کوئی دلچسپی نہیں لی تھی. شائستہ ہی بول بول کے تھک جاتی تھیں کہ ڈریسز آئے ہیں, ٹرائی کر کے دیکھ لو, جو فٹ ہو اور پسند ہو رکھ لو تاکہ باقی بھجوا دوں. ان کے لیے ڈریسز گھر آیا کرتے تھے جو شائستہ پسند کیا کرتی تھی مگر اب سب اس سے الٹ ہو رہا تھا. انٹرسٹ لینا پڑے گا بھی, ایزل دھڑلے سے بولے. اچھا چھوڑو نا تم, یہ بتاؤ کہ پھر سے بلیک ڈریس. شیروانی بھی تو بلیک ہے, انہوں نے یاد دلایا. اوہو آگا, وہ بلیک گولڈن ہے اور یہ بلیک گرے ہوگا. اس کے نیچے شرٹ گرے ہوگی, ہم دونوں کی میچنگ ہوگی نا. ایزل نے فرق واضح کیا. اوکے جیسے تم چاہو. وہ اس کی ہر پسند چپ کر کے مان رہے تھے. یہ بھی مان لی. ایزل کا لہنگا ریڈ گولڈن تھا تو گولڈن ان کی شیروانی سے میچ تھا اور اس کی میکسی گرے تھی جو شرٹ سے میچ تھی. یہ ڈن کرتے ہیں, آپ اس کو ٹرائی کریں, پھر ڈریس کے ساتھ کی باقی میچنگ چیزیں بھی تو لینی ہے. ایزل نے ڈریس ٹرائل روم میں جا کے چینج کرنے کا کہا تاکہ پھر جوتے جیولری وغیرہ کی طرف بھی آئیں. انوشی کیسا لگ رہا ہے؟ انم اپنی میکسی سیٹ کرتی چینجنگ روم سے باہر نکلی تو انوشے کو پکار کر پوچھا مگر انوشے اسے کہیں نظر نہیں. بہت پیاری لگ رہی ہو مسز. مگر تبھی ایک مردانہ آواز اس کے قریب سے اٹھی تو وہ اچھل کر رہ گئی. حارث اس کے پاس کھڑا شوخی بھری نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا. حارث صاحب آپ یہاں؟ وہ حارث کو یہاں دیکھ کر حیران ہی تو رہ گئی تھی. اسے تو کہا گیا تھا کہ وہ ہاسپٹل ہے مگر یہاں کیسے آ گیا؟ ایسے حیران کیوں ہو رہی ہو؟ میں یہاں نہیں آ سکتا کیا؟ حارث نے اس کی حیرت سے محسوس ہوتے ہوئے پوچھا. نہیں, ہاں میرا مطلب ہے کہ آپ تو ہاسپٹل تھے نا, تو پھر کہاں؟ وہ کنفیوژن میں الٹا سیدھا بولتی گئی. کہاں لکھا ہے کہ بندہ ہاسپٹل میں ہو تو وہاں سے نکل نہیں سکتا؟ میری مسز یہاں اپنی شادی کا ڈریس لینی آئی ہے اور میں اس کی مدد کرنے نہ آؤں, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اسے ٹہوکا دے کر بولا. آپ میری مدد کرنے آئے ہیں؟ انم نے اشتیاق سے پوچھا. آف کورس. حارث نے سر خم کیا. تو پھر بتائے نا یہ ڈریس کیسا ہے؟ وہ جو انوشے سے تسلی چاہتی تھی اب حارث سے پوچھنے لگی. اس کی یہی عادت تھی, ہر کسی سے مشورہ کرتی تھی. یہ کیسا ہے, وہ کیسا, میں اس میں صحیح لگ رہی ہوں یا نہیں, وغیرہ وغیرہ. گو کہ تم اس میں بہت پیاری لگ رہی ہو مگر یہ ڈریس مجھے اتنا خاص نہیں لگا. حارث نے اوپر سے نیچے تک اسے دیکھتے ہوئے بتایا. تو پھر آپ سلیکٹ کریں نا میرے لیے. اس نے ہیلپ کی گزارش کی. میری جان وہی تو کرنے آیا ہوں. وہ انم کی لٹ کو چھیڑتا اس کے چہرے پہ انگشت شہادت پھیرتا بولا تو انم شرما کا رخ پھیر گئی. اب اسے شرمانے لگی. اب اس شرم کو سنبھال کے رکھو, کچھ دنوں بعد کام آئے گی. وہ مانی ہیزی سے بولا. حارث تنگ مت کرے نا. انم کے گال ٹماٹر بنے. تنگ نہ کروں تو کیا کروں, بتاؤ, جو چاہو گی کرنے کو تیار ہوں. اس کی اس بات میں بھی ایک مطلب چھپا ہوا تھا. آپ کو اگر ایسی ہی باتیں کرنی ہے تو میں جا رہی ہوں. وہ واپس جانے لگی. اچھا رک جاؤ, اب نہیں کرتا. اس نے انم کی کلائی پکڑ کے جلدی سے اسے روکا. تم اپنی شرم سنبھال کے رکھو اور میں اپنی یہ باتیں سنبھال کے رکھتا ہوں. جس رات ملیں گے تب کھولیں گے, میں اپنے لب اور تم اپنی حیا. اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتا بولا جبکہ انم سے اب نظریں اٹھانا دشوار ہوا. یہ مت سمجھنا کہ میں روکھا پھیکا سا ہوں. میرے اندر بہت رومانس بھرا ہے بیگم, مگر اس رومانس کو نکالنے کا موقع نہیں ملا. اور اب جب ملنے کو ہے تو پہلے ہی بتا دوں, ایسا موقع میں ضائع ہرگز نہیں کروں گا. تم چاہے شرم سے دوری ہو جاؤ, میں اپنا طرز نہیں بدلوں گا. میری ان باتوں اور نظروں کی اب سے تمہیں عادت ڈالنی ہوگی. سمجھ رہی ہو نا؟ اس نے انم کا جھکا چہرہ تھوڑی تلی انگلی رکھتے ہوئے اوپر اٹھایا تو اس کے سرخ پڑتے گال اور اسے لب کاٹتا دیکھ وہ کھل کے مسکرا دیا. ہائے, تم تو ابھی سے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑو گی, بعد میں کیا بنے گا میرا؟ وہ اس کے بھیگے لبوں کو دیکھتا بولا. وہ مسلسل ہاتھ مسل رہی تھی. حارث چھوڑے نا. اس کی کلائی ابھی بھی حارث کے ہاتھ میں تھی. چھوڑوں گا تو کہاں جاؤ گی؟ اب تو تمہارے سبھی راستے میری طرف ہی آتے ہیں, ایسی ہی بات ہے نا. اس نے انم کی کلائی کو مزید مضبوطی سے پکڑ لیا. بولو نا, ایسا ہی ہے نا؟ حارث نے اپنا سوال دہرایا. میری اپنا صرف ہر راہ اب تک پہنچتی ہے, بلکہ ان راہوں کی منزل بھی آپ ہی ہیں. جو وہ سننا چاہتا تھا انم نے کہہ دیا. اتنا تو وہ اس کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے کہہ ہی سکتی تھی. اور میری منزل تو شروع سے ہی تم تھی انم, صرف اور صرف تم, اور تاحیات میں اسی منزل پہ ٹکا رہوں گا. نہ تم سے پہلے کوئی تھا میرے لیے, نہ تمہارے بعد کوئی آئے گا. انفیکٹ بات کی بات ہی نہیں, ہمیشہ تم ہی تم رہو گی. وہ انم کے چہرے کو ایک ہاتھ میں بھرتا بولا. میں نے بھی جس پہلے انسان سے ٹوٹ کر محبت کی ہے وہ صرف آپ ہیں حارث. میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی. میں راستہ بھٹک کے اپنی منزل کو نگاہوں سے اوجھل ہوتا نہیں دیکھ سکتی. وہ آنکھوں میں نمی لیے بولی اور یہ خوف تو لمحہ لمحہ اس کے دل کا مکین بنے بیٹھا تھا کہ وہ حارث کو کھو نہ دے. اس بار ایسا کچھ ہوا تو میں مر جاؤں گی حارث. میں اس سے قبل وہ مزید ایسی کوئی بات کرتی, حارث اس کے لبوں پہ انگشت شہادت رکھتا اسے چپ کروا گیا.
खबरदार जो दोबारा ऐसी बात की तो ना ही मैं तुमसे कभी दूर जाऊंगा, ना ही तुम्हें कभी कुछ होगा। तुम्हारा हारिस हमेशा तुम्हारे साथ है और तुम्हें कभी कुछ होने नहीं देगा, ये मेरा वादा है तुमसे। वो अनम को अपने साथ का यकीन दिलाता उसे अपनी बाहों में भरे मोहब्बत से सहलाने लगा। अहम अहम, मिलना मिलाना खत्म हो गया हो तुम लव बर्ड्स का, तो मुझे बताया जाए कि ड्रेस पसंद आया या नहीं। तभी अनुषा अचानक से आन बारत हुई और मानी खेसी से गला खंगारने लगी। अनम अनुषा की आवाज पे एकदम से हारिस से अलग हुई और खजालत से रुख फेर गई। अभी कहाँ खत्म हुआ था, तुम जरा ठहर के आ जाती तो अनम भी मुझे बाहों में भर लेती। हारिस हया में लिपटे रंगों में खड़ी अनम को देखकर शौकी से बोला। अच्छा ऐसा है तो चलो मैं ठहर के आती हूँ, अनुषा शरारत से कहती पलटने लगी जब अनम बरजस्तगी से बोल उठी। नहीं नहीं रुक जाओ अनुषा। उसके यूं फटाक से बोलने पे अनुषा और हारिस एक साथ हंस दिए, जबकि उनके हंसने पे अपने इस तरह बोलने पे अनम भी किसियानी सी होती मुस्कुरा दी। खैर तुम ड्रेस का पूछ रही थी तो बताओ अनम कि तुम्हारे शोहर को ये ड्रेस कुछ खास पसंद नहीं आया। हारिस ने ये जवाब अनम को देने को कहा। वो दरअसल हारिस को ये ड्रेस पसंद नहीं आया, हम कोई और देख लेते हैं। वो बोली। अब जिस ड्रेस पे हारिस ने हाथ रखना था अनम ने हर हाल में वही पहनना था। उसे पसंद हो ना हो मगर अपने शोहर की पसंद पे उसे दिलो जान से राजी होना था, बल्कि ढेरों अरमानों के साथ उसे अपने शोहर का दिलाया ड्रेस पहनना था। ओ, अब तो जो हस्बैंड कहेंगे वही करेंगे इनकी मिसेस। अनुषा ने उसे छेड़ा तो वो मुंह छुपाने को हारिस का ही सहारा लेगी। अपने पीछे मुंह छुपाती अनम को देखकर हारिस कहका लगाकर हंस पड़ा। तुम्हारी भाभी तो बहुत ही शर्माती है अनुषा, तुम ऐसा क्यों नहीं करती कि फिलहाल उससे थोड़ी सी शर्म उधार ले लो। जब मेरा काम बन जाए तो बेशक वापस कर देना, क्योंकि इस शर्म के साथ तो मुझे कुछ भी होता नजर नहीं आ रहा। हारिस की बाकी सब बातें एक जगह, मगर इस बात पे तो अनम का जी चाहा वो जादू से अभी की अभी यहाँ से गायब हो जाए। वो बहन के सामने कैसी बात कर रहा था, वो तो शर्म से पानी पानी ही हो चुकी थी। मैं भी इतनी ही शर्मीली हूँ मेरे भाई, तुम्हारी तरह नुमैर का भी यही हाल है कि मैं जरा कम शर्माया करूं, मगर ये शर्म ही हम लड़कियों का जेवर है, इसे हम कभी उतार नहीं सकती। अनुषा मुस्कुराकर जवाब को हुई और अनम उसकी बात से इत्तेफाक करती थी। मगर अपने शौहर के लिए ये जेवर उतारने में कोई हर्ष तो नहीं, क्यों मिसेस? वो अनुषा की बजाय अनम के कानों में घुसता आहिस्तगी से बोला। हारिस, आप तो पागल कर देंगे, मैंने सोचा नहीं था कि आप। अनम तो उससे दूर हटी। मैं तो तुम्हारी सोच से भी बढ़कर रोमांटिक हूँ, बस तुम देखती जाओ। वो एक आंख दुपाकर बोला। अनुषा, मुझे ये ड्रेस नहीं चाहिए, चलो हम कोई और देखते हैं। हारिस की बातों से बचने का यही रास्ता था कि वो उसके पास से हट जाए। ऐसे कैसे वो देखे? देखूंगा तो मैं, तुम्हें भी और तुम्हारे ड्रेस को भी। हारिस ने अनुषा की तरफ बढ़ती अनम का हाथ खींच के उसे अपने साथ खड़ा किया। चलो। उसने अनम को अपने साथ चलने को कहा तो वो खामोशी से चल पड़े। ठीक है फिर तुम लोग अपनी खरीदारी करो, मैं अम्मी के साथ अपनी खरीदारी कर लूं। अनुषा उनसे पहले बाहर निकल गई। तुम्हारे लिए तुम्हारी ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए कोई डिसेंट सा ड्रेस ही पसंद करूंगा, सो इस बारे में जरा भी फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। वैसे मैं चाहता हूँ तुम ऊपर से नीचे तक मेरी पसंद से लद जाओ और फिर मैं तुम्हें देखकर पागल हो जाऊं। उफ, कब आएगा वो दिन अनम? वो फिर से शुरू हो गया, जबकि अनम अब कहीं भाग भी नहीं सकती थी क्योंकि हारिस ने उसे मजबूती से पकड़ रखा था। क्या हुआ? ये मेरी बेटी का मुंह क्यों उतरा हुआ है? अरहम लंच टाइम में घर ही चलाया था लंच करने और अब हाला की उदास सूरत देखकर पूछने लगा। मामा मेरी बात नहीं मान रही। उसने वजह बताई। कौन सी बात? अरहम ने पूछा। हाला जिद कर रही है कि मुहिब से मिलने जाना है। जब से उसको पता चला है कि एजल का बेटा हुआ है, ये तो तब से टिक नहीं रही। सुजैन ने बताया। हाला को आज मालूम हुआ था कि एजल के घर छोटा सा बच्चा आया और वो उस छोटे से बच्चे को देखने के लिए बहुत बेसब्री हो रही थी। तो ले जाना इसे मुहिब से मिलवाने। अरहम यूं बोला जैसे मिलवाने में मसला ही क्या है। ले जाती मगर वो घर पे नहीं है। एजल को फोन किया था, मैंने बताने लगी कि वो और फारिस शॉपिंग पे आए हैं, मुहिब भी साथ है, रात से पहले नहीं लौटेंगे। अभी मैंने अपने आने की बात नहीं की थी, बस यूं ही पूछा, वरना वो मेरी खातिर अपना प्लान स्पॉइल कर देती। और अरहम, उनकी शादी में दिन ही कितने रह गए? मुश्किल से 1 हफ्ता या 6 दिन। शादी पे जाएंगे तो मिल लेगी हाला मुहिब से। अभी तो वो सब शादी की तैयारियों में मसरूफ होंगे। सब छोड़ के हमारी मेहमान नवाजी में लग जाएं, मैं नहीं चाहती। सुजैन हाला की जिद ना पूरी करने की वजह बताने लगी। बात तो तुम्हारी ठीक है, और हमने भी इत्तेफाक किया। हाला जान यूँ जिद नहीं करते, आपको पता है ना इजल आपी की शादी है, वो कितना बिजी होंगी। इनफैक्ट अभी भी घर में नहीं है। ऐसे में हम किसी की मसरूफियत में जाके हलल डालें, अच्छा तो नहीं लगता ना। मेरी बेटी तो बहुत समझदार है, ऐसी छोटी छोटी बातों पे जिद नहीं करती। अरहम के समझाने का अंदाज से निराला था। मेरा बस बहुत दिल चाह रहा था, मैं जिद थोड़ी ना कर रही थी डैड, मगर आप ऐसा चाहते हैं तो मैं शादी पे ही उससे मिल लूंगी। हाला बाप के समझाने पे झट से समझ आती थी। लो, बस इतना सा काम था। उसके मान जाने पे अरहम सुजैन से बोला तो वो शुक्र करती मुस्कुरा दी। चलो अब अपना मूड सही करो और डैड के साथ लंच करो, डैड को फिर ऑफिस भी जाना है ना। नूरजान लंच लगा दो। अरहम दोनों से बोला तो सुजैन लंच लगाने लगी।
اور ہم حالہ کو باہوں میں اٹھاتا ڈائننگ روم میں لے گیا۔ جب سے حالہ آئی تھی ان کی زندگی میں جیسے سکون سا بھر گیا تھا، سب اچھا اور مکمل سا لگنے لگا تھا۔ ایزل رہنے دو، تم باقی میں کر لیتی ہوں، جاؤ فارس شاید تمہیں بلا رہا ہے، ویسے بھی شاپنگ کر کے تھکی آئی ہو اور آتے ہی میرے ساتھ کام میں لگ گئی ہو، شاپنگ بھی نہیں دکھائی تم نے نادیہ اور انم کو۔ ایزل شائستہ کے ساتھ کھانا بنانے میں ان کی مدد کروا رہی تھی۔ چچا نے سالن بنا دیا تھا، جبکہ قیمہ پلاؤ آغا فارس کو شائستہ کے ہاتھ کا پسند تھا، تبھی وہ خود بنا رہی تھی، اور ایزل قیمہ اسٹفڈ آلو کباب بنا رہی تھی۔ آلو کا میزہ تیار کرنے کے بعد اس کو ہاتھ میں پھیلا کر اس میں بھونا قیمہ بھرتے ہوئے رول کرتی جا رہی تھی، ہاتھ دونوں بھرے ہوئے تھے۔ نہیں آپ رہنے دے، میں آ کر کرتی ہوں، رہی شاپنگ تو وہ میں رات میں فرصت سے سب کو دکھاؤں گی، اور تھک تو گئی ہوں مگر یہ ذرا سا کام ہے، بس ابھی ختم ہو جائے گا، میں نے سوچا آج آگا کے لیے خود بھی کچھ بنا لو۔ ایزل بنا ہاتھ دھوئے شائستہ سے کہتی ان کے کمرے میں چلیے، جہاں آغا فارس روتے ہوئے محیب کو چپ کروانے کی کوشش کر رہے تھے۔ کیا ہوا آغا، آپ بلا رہے تھے؟ ایزل نے کمرے میں داخل ہوتے ہی پوچھا۔ اس کا ڈائپر چینج کرنے والا ہے ایزل، مجھے بتاؤ ڈائپر اور وائپس کہاں ہیں؟ انہوں نے اسے بلانے کی وجہ بتائی کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ یہ سامان شائستہ نے کہاں رکھا ہے۔ ان کا جب دل کرتا تھا وہ محب کو اپنے پاس لے آتی تھی، تبھی اس کے کچھ کپڑے اور دیگر سامان بھی ادھر ہی منگوا رکھا تھا۔ یہی کہیں ہوگا آگا، میں ہاتھ دھو کے آتی ہوں پھر کرتی ہوں چینج۔ ایزل کے ہاتھ بھرے ہوئے تھے، ورنہ وہ ابھی دیکھ لیتی کہ یہ سامان کہاں ہے یا شائستہ سے پوچھ کے بدلنا شروع کر دیتی۔ تم نے شاید غور سے نہیں سنا، میں نے کہا مجھے بتاؤ کہاں ہے، میں کر دیتا ہوں چینج۔ انہوں نے ایزل کے بھرے ہاتھوں اور اس کی مصروفیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کہا۔ آپ کیوں کریں گے آگا، آپ محب کا ڈائپر بدلتے ہوئے اچھے تھوڑی نہ لگیں گے۔ ایزل ہنستی ہوئی بولی، اچھا نہ لگنے کا کوئی خاص ریزن ہے کیا؟ میرا بیٹا ہے اور بیٹے کا ڈائپر بدلنے میں بھلا کیا قباحت ہے؟ تمہاری ہیلپ کرنا چاہتا ہوں، تم ماما سے پوچھ کے بتاؤ اور جا کر اپنا کام کرو، اسے میں دیکھ لوں گا۔ اسے راتوں میں توڑ ٹوٹ کے وہ سنبھالتے تھے ہی، مگر اب ڈائپر بدلنے پہ بھی آ گئے تھے۔ آگا جب میں ہوں تو آپ کو کیا ضرورت ہے، آپ رکے میں ہاتھ دھو کے آتی ہوں۔ ایزل مسکرا کر کہتی کمرے سے نکل آئی۔ آغا فارس اب محب کا ڈائپر بھی بدلنا شروع کر دے، یہ ایزل کو ناگوار گزرا تھا۔ اس کے نزدیک یہ ان کے کرنے کے کام ہی نہیں تھے۔ وہ ہاتھ دھو کر شائستہ سے ڈائپر کا پوچھتی کمرے میں آئی اور سائڈ ٹیبل سے دونوں چیزیں نکالنا چاہی تو دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ دونوں بلکہ تینوں چیزیں پہلے ہی آغا فارس نکالے محب کا ڈائپر بدل رہے تھے۔ وہ بیبی شیٹ پہ محب کو لٹائے وائپ سے اسے صاف کر رہے تھے۔ آغا چھوڑیں گے اور لائیں مجھے دے، میں کروں۔ ایزل نے ان کے ہاتھ سے وائپس لینا چاہا۔ ایزل جان، میں کون سا پہاڑ توڑا ہوں جو تم اتنا ریئیکٹ کر رہی ہو؟ وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ ایزل کو یہ اچھا نہیں لگ رہا۔ آگا بس مجھے اچھا نہیں لگتا کہ آپ محب کا ڈائپر بدلا کریں، آپ اسے اپنی نیند بھلا کر سلاتے ہیں، اس کے کپڑے بدلتے ہیں، یہی کافی ہے۔ اس نے وائپس ان کے ہاتھ سے لیتے ہوئے خود کو محب کو صاف کرتے ہوئے کہا، دنیا میں لاکھوں مرد یہ سب کرتے ہوں گے، میں کوئی انوکھا تو نہیں ہوں نا جان۔ انہوں نے اسے سمجھانا چاہا، کرتے ہیں تو کریں، مگر یہ کام میرے آگا کے کرنے والے نہیں ہیں، مجھے قطعی پسند نہیں کہ آپ محب کے گندے ڈائپر اتاریں۔ ایزل ان بیویوں میں سے نہیں تھی جو شوہر کو بچوں کا ڈائپر بدلتا دیکھ خوش ہوتی ہو، یہ سوچتی ہیں کہ چلو ہماری تو جان چھٹی، بھائی انوکھی بیوی ہو تم تو۔ خیر نہیں بدل رہا، وہ وہاں سے ذرا پیچھے ہٹ گئی۔ ایزل نے گندا ڈائپر شاپر میں ڈالا اور ہاتھ دھونے چلے گی۔ آغا فارس نے شیٹ اور وائپس واپس رکھے اور محب کو نکر پہنانے لگے۔ ہو گیا ڈائپر چینج، ہو گیا اب میرے بیٹے کو سکون۔ وہ اسے آرام دہ حالت میں واپس لوٹ کر ہاتھ پاؤں مارتا دیکھ بولے، بھرے ڈائپر میں اسے الجھن ہو رہی تھی مگر اب باقی سکون ہو گیا تھا۔ آپ کی ماما تو چلے گئی، اب نہیں آئیں گی، ایسا کرتے ہیں ہم خود ہی چل پڑتے ہیں آپ کی ماما کے پاس۔ وہ اسے اٹھائے کچن میں لے آئے تھے۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ یہ ساس بہو مل کے کون سے لوازمات ریڈی کر رہی ہیں؟ کچن میں داخل ہوتے ہوئے انہوں نے دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا۔ ایزل کباب بنا رہی ہے اور میں ایک قیمہ پلاؤ، بس یہی ہو رہا ہے، شائستہ نے جواب دیا۔ واہ، یعنی آج تو کھانے میں ذائقہ ہی نہیں بلکہ پیار بھی ملے گا جو آپ دونوں اس میں ڈال رہی ہیں۔ ایزل کو قیمے کی اسٹفنگ کرتا دیکھ وہ بولے، وہ تو ضرور ملے گا، مگر آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اسے کچن میں کیوں لے آئے؟ یہاں کتنی گرمی ہے آپ کو پتا تو ہے آگا، جائیں دونوں باہر ہوا میں بیٹھے۔ کچن میں اے سی آن ہونے کے باوجود بھی انہیں گرمی لگ رہی تھی۔ میں تو بس آپ دونوں کو دیکھنے آیا تھا کہ کون سے کھانے تیار کیے جا رہے ہیں۔ ایزل کے کہنے پہ انہیں بھی احساس ہوا کہ گرمی واقعی ہے۔ آپ ایسا کریں، اسے لے کر ماما کی طرف چلے جائیں، میں بھی بس یہ بنا کر وہیں آ رہی ہوں۔ ایزل کے 3-4 کباب رہ گئے تھے بننے والے۔ ہاں فارس، تم محب کو لے کر وہیں چلو، میرے بھی پلاؤ کو بس دم لگنے کو ہے، یہ ریڈی ہوتا ہے تو میں کھانا وہیں پہنچا دیتی ہوں، ڈنر ہم وہیں کر لیتے ہیں۔ ان کا ارادہ آج ڈنر اکٹھا کرنے کا تھا، بلکہ اب تو آئے روز ہی کھانا کبھی شائستہ تو کبھی اعجاز کی طرف اکٹھا ہوتا تھا۔ سن لیا محب، تمہاری ماما اور دادو ہم دونوں کو اس گھر سے نکالنے پہ تلی ہوئی ہیں، یہاں رہ کے کیا کریں گے ہم، چلو تمہارے نانا نانی کے پاس ہی چلتے ہیں۔ بہت آہستہ ایزل اور شائستہ کو چھیڑ کر کہتے کچن سے نکل گئے۔ دیکھا اپنی پپھو کیسی باتیں کر کے گئی ہیں، حالانکہ میں ان دونوں کی فکر میں ہی کہہ رہی تھی، گرمی میں محب کتنا بے چین ہو جاتا ہے اور آگا کی سکن پہ بھی افیکٹ پڑتا ہے۔ ان کے نکلتے ہی ایزل بولی، پتا ہے اسے بھی بس تنگ کرتا ہے۔
شائستہ مسکرا کر جواب دیتی چولہے کی آنچ دھیمی کرنے لگی اور دم دے کر کچن سے نکل گئی۔ ایزل نے بھی آخری کباب بنایا اور پھر ہاتھ دھوتی کباب کی ٹرے لیے اپنے گھر چل پڑی۔ تم کہاں چلی گئی تھی شہزین؟ پتہ ہے میں تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے پاگل ہو رہا تھا، کتنا پریشان تھا، کچھ اندازہ بھی ہے تمہیں؟ شہزین پچھلے 2 گھنٹے سے غائب تھی اور یاور واقعی پریشان تھا کیونکہ شہزین کو وہ منہ کے بل گرائے بغیر اس گھر سے جانے نہیں دینا چاہتا تھا، مگر وہ کب کہاں چلی گئی اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ پر اب 2 گھنٹے بعد وہ شکستہ حال واپس آ رہی تھی۔ کچھ پوچھ رہا ہوں تم سے، جواب کیوں نہیں دے رہی؟ کہاں سے آ رہی ہو تم؟ یاور نے پھر سے پوچھا تو وہ یک دم روتی ہوئی اس کے سینے سے لگ گئی۔ اسے کیا ہوا؟ یاور الجھا۔ کیا ہوا میری جان؟ تم اس طرح رو کیوں رہی ہو؟ اس نے جھوٹی فکر ظاہر کرتے ہوئے پوچھا۔ بولا نا پلیز، کہاں گئی تھی تم؟ وہ اندر سے اکتایا مگر بظاہر نرم لہجے میں پوچھا۔ وہیں جہاں سے پہلے دھتکاری کی، اب پھر سے دھتکار دیا ان لوگوں نے مجھے۔ کوئی میری شکل دیکھنے کو تیار نہیں، یہاں تک کہ آتے جاتے لوگ بھی تھو تھو کر رہے تھے۔ وہ روتی ہوئی بتانے لگی، جبکہ یاور سمجھ گیا کہ وہ اپنے گھر گئی تھی اور جا کے ضرور فریاد کی ہوگی، مگر کسی نے اسے اندر نہیں آنے دیا ہوگا اور آس پاس کے لوگ جھانک کے دیکھتے رہے ہوں گے۔ تم کیوں گئی تھی وہاں شہزین؟ تم سے کس نے کہا تھا وہاں جانے کو؟ جانے سے پہلے مجھ سے مشورہ نہیں کر سکتی تھی؟ یاور نے اسے گھر کا تو اور کیا کرتی؟ تم تو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ چکے ہو، ابھی تک اس شخص کا پتہ نہیں لگوا سکے جس نے میرے ساتھ یہ سب کیا، مجھ پہ اتنا جھوٹا الزام لگایا۔ بلکہ نہیں، اب تو مجھے سب سچ لگنے لگا ہے، میری طبیعت آئے روز بگڑتی ہے، تم ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں جانے دیتے مجھے لگنے لگا ہے یہ سب سچ ہے، اس شخص نے واقعی میرے ساتھ کچھ کیا ہے، مگر میں اتنی انجان کیسے ہو سکتی ہوں خود سے؟ کوئی میرے جسم اور دماغ کے ساتھ کیسے کھیل سکتا ہے کہ میں سب بھول جاؤں، مجھے یاد ہی نہ ہو میرے ساتھ کب کیا کیسے ہوا؟ مگر اب سب سچ لگنے لگا ہے، میرے پاس اس سے انکار کی وجوہات ختم ہوتی جا رہی ہیں، میں اپنے اندر ایک ہلچل محسوس کرتی ہوں، اور بھی بہت سی وجوہات ہیں جن کی بنا پہ مجھے یقین آنے لگا ہے یہ سب واقعی ہوا ہے۔ شہزین کسی سے کیا کنفرم کرتی، وہ خود سمجھدار تھی، خود بھی سب دیکھ رہی تھی جو اس کے ساتھ ہو رہا تھا، اس کی طبیعت کا بگڑنا، اپنے اندر مزید تبدیلیاں پانا، سب نظر آ رہا تھا اسے۔ میں کوشش کر تو رہا ہوں شہزین، بہت جلد اس شخص کا پتہ لگوا لوں گا، اور رہی ڈاکٹر والی بات تو ڈاکٹر کو گھر بلایا تو تھا، انہوں نے کہا کہ بس موسم کا اثر اور کچھ نہیں۔ وہ پھر سے اسے حقیقت سے دور کرنے لگا۔ نہیں، یہ سچ ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے۔ شہزین لڑکی تھی اور لڑکیوں کو اور بھی کئی طرح سے معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ امید سے ہے یا نہیں، اور وہ بھی جان رہی تھی۔ چھوڑو نا، تم ڈاکٹر تھوڑی نہ ہو، ایزی ہو جاؤ اور مت سوچو اس بارے میں، اور ہاں اب خبردار جو تم نے مجھے بتایا بنا اس گھر سے قدم بھی باہر نکالا تو پتا ہے کتنا پریشان ہو گیا تھا میں۔ وہ فکر مندی کا دکھاوا کرتا بولا، میں کیا کروں یاور، میں کیا کروں؟ ماں باپ بھائیوں کے گھر سے ایک بار پھر سے دھتکارے جانے کی ذلت یاد آئی تو وہ رو پڑی۔ تم کچھ مت کرو شہزین بی بی، کروں گا تو اب میں، بس تمہاری عدت گزر جائے۔ وہ من ہی من میں بولتا کمینگی سے مسکرا دیا۔ ارے ارے کدھر چل دی ہے؟ آغا فارس بالوں کو ہاتھ سے سلجھاتے اپنے دھیان میں چلتے زینوں کی طرف بڑھ رہے تھے جب شائستہ کی آواز پہ رکے۔ اپنی بیوی سے ملنے جا رہا ہوں، اور مزے سے جواب دیا۔ کون سی بیوی؟ شائستہ نے بھویں اچکا کر پوچھا۔ میری بیوی اور اس لڈو کی ماں جسے آپ گود میں اٹھائے بیٹھی ہیں۔ انہیں لگا وہ ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہی ہیں، تبھی ہنستے ہوئے بولے، اس کی ماں سے تم نہیں مل سکتے۔ شائستہ دو ٹوک لہجے میں بولے، نہیں مل سکتا؟ مگر کیوں؟ وہ ٹھٹکے، کیوں نہیں بلکہ پوچھو کب تک؟ انہوں نے جملے کی تصحیح کی۔ کیوں کنفیوز کر رہی ہو اس بیچارے کو؟ میں بتاتا ہوں، دراصل تمہاری ماں اور مومانی نے مل کے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جب تک رخصتی نہیں ہو جاتی تب تک تم دونوں ایک دوسرے سے نہیں مل سکتے۔ اعجاز نے وضاحت دیتے ہوئے بتایا تو آغا فارس اس دھماکے پہ سن رہ گئے۔ کیا؟ وہ حیرت سے چلائے، یہ کیا بات ہوئی؟ یہ کیسا ڈیسیژن ہے؟ وہ بگڑے موڈ کے ساتھ بولے، ارے بیٹا یہ رسم ہوتی ہے کہ جب لڑکی مائیں بیٹھ جائے تو لڑکا اس سے تب تک نہیں ملتا جب تک رخصتی نہ ہو جائے، بلکہ گھر سے باہر بھی نہیں نکلتی، اور ویسے بھی ایسے لڑکی پہ زیادہ روپ چڑھتا ہے۔ شائستہ نے تفصیل سے بتایا، میں نہیں مانتا ایسی کسی فضول رسم کو، ختم کریں آپ یہ پابندی۔ وہ احتجاجن بولے، مانتا تو میں بھی نہیں ہوں، سو میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ اعجاز بھی ایسی رسموں کے حق میں نہ تھے، تم دونوں مانو یا نہ مانو ہم تو ختم نہیں کریں گے۔ ارے نادیہ اور میں بھی تو مائیوں بیٹھے تھے اور تمہارے باپ اور ماموں کو بھی ملنے نہیں دیا تھا۔ ایزل کی شادی کے تو باقاعدہ دن نہیں طے کیے گئے تھے، ورنہ تم دونوں کے ملنے پہ تبھی پابندی لگا دی جاتی۔ خیر دنوں کی بات نہ صحیح، اب تو لگے گی ہی۔ ایزل آج سے مائیوں بیٹھ رہی ہے اور تم اس سے رخصتی تک نہیں ملو گے، بس کہہ دیا سو کہہ دیا۔ شائستہ مستحکم لہجے میں بولی، جبکہ وہ ان کا منہ دیکھ کر رہ گئے۔ اچھے بھلے وہ اپنی بیوی سے ملنے آئے تھے اور یہاں ماجرا ہی کچھ اور چل رہا تھا۔ مگر ماما، وہ میری بیوی ہے، نکاح تو ہو ہی چکا ہے ہمارا، پھر یہ سب کرنے کا فائدہ؟ انہوں نے ماں کو سمجھانا چاہا، نکاح ہو گیا ہے تو کیا ہم رسمی ادا نہ کریں؟ ہم تو کریں گے، اور تم اگر شوہر ہو تو وہ حارث بھی تو انم کا شوہر ہے، پابندی تو ان پہ بھی عائد کی گئی ہے۔ شائستہ ہٹیلے پن سے بولی، ماما یہ آپ کیا پرانے خیالات پالے بیٹھی ہیں؟ ایزل پہ ویسے ہی بہت روپ آ جانا ہے،
اس کے لیے آپ ہمارے ملنے پہ ناکے تو مت لگائیں۔ وہ مسلسل اس پابندی کو ختم کروانے کی کوشاں میں تھے۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں فارس، چھوڑے نا ایسی رسموں کو پپھو، آپ کو شوق پورا کرنا ہے تو مجھ پہ کر لیں، میں بھی تو بیٹھ رہی ہوں مائیوں، اور میں اپنے شوہر سے بالکل نہیں ملوں گی۔ کم از کم آپ انہیں تو ملنے دیں جن کا ایک دوسرے کو دیکھے بغیر گزارا نہیں، دن میں 100 دفعہ تو ملنا ہوتا ہے، ان دونوں نے کیسے ہی روک پائیں گی آپ؟ آنا بھی چلیے آغا فارس کی حمایتی بننے، اور وہ پہلے سے جانتی تھی ان کے ارادے، روک لیں گے ہم۔ ارے اسے کیا پتا، ان پابندیوں کے بعد ہی تو ملنے کا مزہ ہے۔ بیٹا جب کچھ دن بیوی سے دور رہنے کے بعد اس سے ملو گے نا تو دیکھنا، ملنے کی خوشی ہر چیز سے بڑھ کر ہوگی۔ روز روز ملو گے تو وہ چاپ ختم ہو جائے گا۔ ابھی تو شروع ہے تم دونوں کا اصل امتحان۔ یہ جو تڑپ ہوتی ہے نا ایک دوسرے سے ملنے کی، اسے جب بعد میں یاد کرو گے تو مسکرا دیا کرو گے۔ یہ وقت کٹھن نہیں بلکہ بہت خوبصورت ہونے والا ہے، دیکھ لینا تم۔ نادیہ جو کب سے چپ بیٹھی تھی انہوں نے انہیں سمجھایا۔ خوبصورت، جبکہ وہ بڑبڑا کر رہ گئے۔ اچھا ٹھیک ہے، جو بھی کرنا ہے کریں، مگر کم از کم ابھی تو ملنے دے مجھے ایزل سے۔ انہوں نے ہار مانی۔ نہیں، مگر شائستہ ہار ماننے کو تیار نہ تھی۔ ملنے دو نا شائستہ، اور ویسے بھی ابھی ایزل مائیوں پہ بیٹھی تھوڑی نہ ہے، تم دونوں تو ابھی سے سخت پہرے دار بن کے بیٹھ گئی ہو۔ اعجاز نے آقا فارس کے لیے سفارش کرتے ہوئے ان کے لیے آسانی کرنا چاہیے۔ اچھا ٹھیک ہے، مل لو، مگر بس آج۔ شائستہ ابھی کے لیے مان گئی تھی۔ پپھو فارس اور ایزل پہ پہرے لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کا تو پتہ ہے آپ کو، ایک منٹ بھی دونوں کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں۔ پورا ہفتہ کیسے رہیں گے میں بتا رہی ہوں، نہیں رہ پائیں گے۔ انم شائستہ کے ساتھ بیٹھتی بولی، مجھے پتا ہے ایزل تو پھر بھی رہ لے گی، مگر یہ فارس کوئی راہ نکال ہی لے گا چھپ کے ملنے کی۔ شائستہ مسکرا کر بولی، آپ مسکرا رہی ہیں؟ اور جب آپ کو پتا ہے کہ وہ چھپ کر مل لیں گے تو پابندی لگانے کا فائدہ؟ انم حیران ہوتی بولی، ارے بھائی اس لیے تو پابندی لگائی ہے تاکہ وہ چھپ چھپ کر ملیں، چھپ کے ملنے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ شائستہ بولی تو نادیہ بھی اپنی مسکراہٹ دبا گئی، جبکہ انم اس پلان پہ حیران رہ گئی۔ یعنی آپ دونوں کسی رسم کو فالو نہیں کر رہی؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ ایسی فضول رسموں کو میں نہیں مانتی، میں تو بس چاہتی ہوں ان دونوں کا یہ وقت یادگار رہے، بعد میں یاد کریں گے کہ چھپ کر ملا کرتے تھے تو ہنسا کریں گے۔ تمہارے پپھا بھی مجھ سے چھپ کر ملے آیا کرتے تھے، اور کبھی کوئی تو کبھی کوئی چیز لایا کرتے تھے۔ شائستہ ہنستے ہوئے بتانے لگی، کیا واقعی بابا آپ بھی ملا کرتے تھے ماما سے؟ انم نے اپنے باپ سے بھی پوچھا۔ ہاں، تمہاری ماں اصرار کرتی تھی تو چلا آتا تھا۔ وہ نادیہ کی طرف شوخی سے دیکھتے بولے، جھوٹ مت بولے، اصرار میں کرتی تھی یا آپ؟ نادیہ نے آنکھیں دکھائیں، یعنی ایسی کوئی پابندی مجھ پر بھی نہیں ہے، آپ بھی نہ پپھو۔ انم ہنستی، کس نے کہا نہیں ہے؟ تم پر ہے۔ ارے تمہارا اور ایزل کا معاملہ اور ہے، وہ مہینہ ساتھ رہے، بچے والے ہیں، ملے بغیر گزارا نہیں، مگر تمہارا تو ابھی نکاح ہوا ہے، ایک ہفتے کی ہی تو بات ہے، پھر ہمیشہ کے لیے اسی کے پاس جانا ہے۔ شائستہ کے پہلے جملے نے انم کی ساری ہنسی چھین لی، وہ بیچارگی بھرا منہ بنا کر رہ گئی۔ یعنی ساری پابندیاں میرے لیے ہی ہیں، میں حارث سے نہیں مل سکتی، مگر وہ دونوں ایک دوسرے سے ضرور مل سکتے ہیں، یہ تو کھلا تضاد ہے۔ انم ہولے سے بڑبڑائی، کیونکہ اب اپنے بڑوں کے سامنے تو یہ سب کہنے سے رہی۔ اچھا چلو اب یہ کپڑے اٹھاؤ، جا کر ہینگ کر دو، اور ہاں ایک بات بتانا بھول گئی، اب سے تم اور ایزل ایک ہی روم میں رہو گے، اب چاہے تم اپنا روم شیئر کرو یا ایزل، یہ تم دونوں ڈیسائیڈ کر لینا۔ نادیہ بولی، مگر کیوں؟ انم نے برجستگی سے پوچھا، اب تو تم دونوں نے گھر سے نکلنا نہیں، گھر پر ہی رہنا ہے، بور ہو جاؤ گی، کم از کم ایک ساتھ رہ کر اچھا وقت تو گزار لو گی، یہی وقت پھر بعد میں تم دونوں کو یاد آیا کرے گا۔ دن تو ہمارے ساتھ گزر جایا کرے گا، مگر رات میں دونوں ساتھ سو جایا کرنا۔ نادیہ کی اس بات پہ انم مسکرا دی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں ماما، ایک ساتھ گزارا یہی وقت پھر بعد میں یاد آئے گا۔ انم ابھی سے اداس ہو گئی تھی۔ اداس مت ہو انم، بیٹیوں کو تو ایک نہ ایک دن ماں باپ کے گھر سے رخصت ہونا ہی پڑتا ہے، میں تو بلکہ خوش ہوں کہ اللہ نے میری دونوں بیٹیوں کو بہترین ساتھ سے نوازا۔ نادیہ واقعی مطمئن تھی، آغا فارس اور شائستہ کی طرف سے تو تھی ہی، مگر زرین اور حارث کی طرف سے بھی بہت زیادہ تھی۔ زرین بہت اچھے اخلاق اور احساس والی خاتون تھی، اور حارث کو بھی وہ اچھی طرح سے جانتی تھی، اور پھر اس بات کا بھی تو اطمینان تھا کہ وہ ان کی بیٹی سے بہت محبت کرتا ہے۔ اللہ بس میری بچیوں کو خوش رکھے، ماں باپ کو اولاد کے سکھ کے علاوہ اور چاہیے بھی کیا ہوتا ہے۔ نادیہ نے دعا کی، یہ تو ٹھیک کہا تم نے، مگر اب تم نہ ایموشنل ہو جاؤ۔ انم جاؤ یہ کپڑے رکھو اپنی الماری میں، اور نوری سے کہو سب کے لیے اچھی سے چائے بنائے۔ شائستہ نے چائے کی فرمائش ڈالی۔ نوری اچھی چائے بنا ہی نہ لے، اسے چھوڑے میں بنا کر لاتی ہوں۔ نوری کی چائے واقعی کچھ خاص نہ تھی۔ نہیں تم رہنے دو، تم اب بس کچھ دنوں کی مہمان ہو یہاں، اب تم کوئی کام نہیں کرو گی۔ شائستہ نے فوراً ہی اسے منع کر دیا، پپھو بنانے دینا، ویسے بھی آپ سب بعد میں میرے ہاتھ کی چائے کو بہت مس کرنے والے ہیں، اور چائے ہی بنانی ہے، کوئی پہاڑ تو نہیں توڑنا۔ انم کی بات بھی ٹھیک تھی، سب واقعی بہت مس کرنے والے تھے اس کے ہاتھ کی چائے کو۔ ایسا ہے تو پھر جب تک رخصتی نہیں ہوتی میں تو اپنی بیٹی کے ہاتھ کی ہی چائے پیوں گا۔ اعجاز بولے، یہ ہوئی نا بات، میں ابھی بنا کر لاتی ہوں۔ انم خوش ہوتی بولی اور اٹھ گئی۔ ابھی تو کتنی رونق لگی ہوئی ہے نا، یہاں سے انم آ رہی ہے، وہاں سے ایزل، دونوں چلتی پھرتی ہنستی مسکراتی باتیں کرتی نظر آ رہی ہیں، مگر کچھ دنوں بعد میرا یہ گھر سونا ہو جائے گا شائستہ۔
अनम उठी तो नादिया उदासी से बोली, ये तो फिर एक दिन होना ही है नादिया। बेटियां तो होती ही पराया धन है, घर की चिड़िया होती हैं जिन्हें एक दिन उड़ान भरनी ही होती है। ये तो शुक्र है कि उनकी उड़ान ज्यादा दूर की नहीं, बिल्कुल पास की ही है। इज्जत तो जब जी करे आ सकती है, अनम पे भी ऐसी कोई पाबंदी नहीं, इसलिए तुम ज्यादा उदास मत हो। शाइस्ता ने उनकी उदासी दूर करना चाहिए। शाइस्ता ठीक ही तो कह रही है नादिया, बच्चियां दूर थोड़ी ना जा रही हैं, जब दिल करेगा आ जाया करेंगी हमसे मिलने। घर में रौनक लगती रहा करेगी। गो की एजाज खुद भी इतना ही उदास थे, मगर नादिया की उदासी मिटाने की खातिर बोले तो वह उदासी से ही मुस्कुरा दी। तुम यहाँ सचने में लगी हो, कुछ खबर भी है कि नीचे क्या हो रहा है? अगर फारिस धर्म से दरवाजा खोलते अंदर आए तो एजल को आईने के सामने खड़े लिपस्टिक लगाता पाया। अब क्या मैं अपने शौहर के लिए सजो सवरूं भी ना? एजल एक अदा से बोली, जिस शौहर के लिए तुम सज धज रही हो ना, बताता चलो उसी शौहर से मिलने पे तुम्हारी मामा और पुप्पो ने पाबंदी लगा दी है। जो धमाका उन पे हुआ था वही उन्होंने एजल पे किया। व्हाट? लिपस्टिक लगाते एजल के हाथ रुके। यही, बिल्कुल यही रिएक्शन था मेरा भी, वो बोले। मगर क्यों? एजल ने पूछा, इसे फजूल घिसी पीटी रस्म के तहत कि जब लड़की माया बैठ जाए तो किसी से मिल नहीं सकती, अपने उन्हों से भी नहीं। वह बुरा सा मुंह बनाते बोले, मगर मैं तो मायूं बैठी ही नहीं। वह मासूमियत से बोली, तो बुद्धू आज बैठने वाली हो ना? उन्होंने उसके सर पे चपत लगाते हुए बताया, वाओ, मैं आज मायूं बैठ रही हूँ। एजल पुरजोशी से बोली, जबकि आगा फारिस का दिल चाह अपना सर पीट ले। मेरा यहाँ दिल जल रहा है ये सोचकर कि मैं पूरा हफ्ता तुमसे नहीं मिल सकूंगा, मगर मैडम को तो उल्टा खुशियां ही चढ़ी हुई हैं इन रस्मों पे। वो जले कटे लहजे में बोले, उफ, वो आगा, एक हफ्ते की तो बात। बोलते बोलते उसकी सारी खुशियां इनका हुई, यानी पूरा हफ्ता मैं आपको देख नहीं सकूंगी, नहीं मिल पाऊंगी आपसे। सही माना में उस पाबंदी का एहसास उसे अब हुआ था। वही तो मेरी जान, कैसे रहोगी इतने दिन अपने आगा के बगैर? वो एजल के दोनों गालों पे हाथ रखते, यानी उसका चेहरा हाथों में भरते बोले, मामा और पुप्पो को क्या सूझी ऐसा करने की? हम तो शादीशुदा है ना, हम पे भला ये पाबंदी क्यों? आगा, मैं नहीं मानती ऐसी किसी रस्म को। वो नाक फुलाती बोली, रस्म को भले ही ना माने, मगर अब अपने बड़ों की तो माननी ही पड़ेगी। बट इट्स ओके जान, ये लोग कुछ भी कर लें, कितनी भी पाबंदियां लगा लें, मैं हर पाबंदी तोड़कर तुमसे मिलने चले आया करूंगा। सारे खुफिया रास्ते हैं मेरे पास, और सबसे आसान रास्ता तो हमारी टेरेस है, भूल गई? उन्होंने शौकी से मुस्कुराते हुए कहा तो एजल का चेहरा खिल उठा। तो यानी अब हम छुप छुप कर मिला करेंगे? एजल ने इश्तियाक से पूछा। छुप कर मिलने का अपना ही मजा है, क्यों एजो, कुछ याद आया? उन्होंने मानी हेजी से कहते हुए उसे ठोका दिया तो एजल वो शाम याद करके शर्मा गई, जब वो चुपके से शाइस्ता से बच बचाती टेरेस कूद कर अपने कमरे में आई थी। अच्छा, अब दूर दूर मत रहो, मेरे लिए इतना तैयार हुई हो तो मेरे पास भी आओ ना। आओ जरा तुम्हारे हुस्न को खिराज तहसीन पेश करो। उन्होंने उसकी कमर में हाथ डालकर झटका देते हुए उसे मजीद खुद से करीब किया। कितनी बार कहा है, रेड लिपस्टिक लगाकर मेरा दिल मत लूटा करो। वो उसके सुर्ख लबों पे अंगूठा फेरते बोले, बीवी तैयार होकर अपने शौहर का दिल ही लूटती है जनाब। वो शर्मीलेपन से बोली, इसका मतलब फिर कुछ दिनों बाद तुम हुस्न के हथियारों से लेस मेरा दिल ही नहीं बल्कि मुझे भी सारे का सारा ही लूट लोगे। वो शादी वाले दिन की बात कर रहे थे। आगा, वो शर्मा कर रुख फेर की, जैसे मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। क्या लाए हैं? एसल ने बेसब्री से पूछा। खुद देख लो। उन्होंने जेब में हाथ डालकर एक पैकेट निकाला और उसके आगे किया। वाह, झुमके! झुमके देखकर एजल तो खिल उठी थी। वैसे आका, आप भी अब उन मर्दों से बनते जा रहे हैं जो अपनी बीवी के लिए कभी चूड़ियां, कभी झुमके, कभी गोश्त तो कभी कुछ लाते हैं। आप जब मेरे लिए कुछ खरीद कर लाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है आका। एजल खुशी से चहकती बोली, तुम भी तो उन लड़कियों जैसे बनती जा रही हो जो चूड़ियों झुमकों जैसी चीजों की दीवानी होती हैं। पहले तुम ये सब नहीं पहनती थी, मगर अब तुम बदल रही हो, और सच कहूँ तो मुझे ये तुम्हारा बदलाव बहुत अच्छा लग रहा है। वो उससे मोहब्बत भरी नजरों से देखते बोले, यूं तो तुम पहले वाली एजल ही हो, बिल्कुल नहीं बदली, मगर हाँ, बीवियों वाले अंदाज जरूर अपना लिए हैं और ये सब बहुत अच्छा लगता है मुझे। वो उसके बाल संवारते बोले, जो पहले भी संवरे हुए थे। मैं अच्छी बीवी हूं ना? उसने इतरा कर पूछा। तुम तो मेरी जान से प्यारी बीवी हो, और लाओ, मैं अपनी जान से प्यारी बीवी को ये झुमके तो पहनाओ। अब तैयारी शुरू की है तो तैयारी पूरी भी तो करो। ये कहते हुए वह उसके हाथ से झुमके लेकर उसे पहनाने लगी। ये बहुत खूबसूरत है आगा, आपकी चॉइस तो बेस्ट है। एजल अंगश्त शहादत से झुमकों को हिलाती चहक कर बोली, मेरा सबसे खूबसूरत बल्कि लाजवाब इंतखाब तो तुम हो मेरी जान। उन्होंने एजल के अकब में खड़े होकर उसे बाजों से पकड़कर उसके शाने पे थोड़ी टिकाते हुए आईने में उसे देखकर कहा, वो तो मैं हूँ। एजल ने मजीद इतराहट से कहा, जबकि वो तो उसकी इन अदाओं पे कुर्बान थे। बहुत हसीन लग रही हो स्वीट हार्ट। आज तो तुम्हारे पास से जाने को दिल ही नहीं कर रहा, जी चाह रहा है आज तुम में खो जाऊं। खुमारी से कहते उसकी गर्दन में चेहरा छुपाते वो वाकई खो से गए थे, और अपने हाथों को एजल के पेट और उससे ऊपर ट्रेस करते गए और फिर उन्हीं बाजों का घेरा तंग करते हुए उसे अपने आप में भींच गए।
ان کی سانسوں کی تپیٹ سے ایزل کو اپنی گردن جھلستی محسوس ہوئی۔ آگا چھوڑے نا، میری سانسیں اٹک رہی ہیں۔ ان کی سخت گرفت میں کسی ماہی بے آپ کی مانند تڑپتی وہ بولی، مگر میری سانسیں تو تمہاری سانسوں میں کھل کر بحال ہو رہی ہیں۔ وہ اپنی گرفت ڈھیلی کرتے اس کا چہرہ اپنی طرف کیے، اس کے ناک سے ناک جوڑے آنکھیں موندے مخموریت سے بولے، اب تو بس اس دن کا منتظر ہوں جب تمہاری سانسوں میں ہی نہیں بلکہ پورے وجود میں ہی گھل جاؤں گا میں۔ وہ آنکھیں کھولے اسے خمار آلود نگاہوں سے دیکھتے بولے تو ایزل نے حیا کی شدت سے نظریں جھکا دی، گال بے ساختہ شرم سے سرخ ہوئے تھے۔ آگا پلیز اب جائیں آپ۔ ایزل کا شرم سے برا حال ہو رہا تھا۔ کبھی تو کہو کہ آگا آ جائیں نا اور مجھ میں سما جائیں، وہ مانی ہیزے سے بولے، جبکہ ان کی لو دیتی نگاہوں سے اب کی ایزل کو اپنا بدن بھی جلستا محسوس ہوا۔ اوف آگا بس کریں اب، جائیں یہاں سے، بلکہ میں بھی جا رہی ہوں۔ اس سے قبل ان کی باتوں سے ایزل کے کانوں سے دھواں نکلتا، وہ خود بھی نیچے جانے کا ارادہ لیے ٹیشو سے اپنی لپسٹک صاف کرنے لگی۔ تم کیوں زحمت کری ہو، لاؤ میں صاف کروں۔ آگا فارس نے مدد کرنا چاہی تو ایزل نے ٹیشو انہیں تھمایا۔ تمہاری لپسٹک اتارنے کے لیے مجھے ٹیشو کی ضرورت نہیں جانے من۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے ٹیشو پرے پھینکا اور ایزل کو کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے چہرہ اس پہ جھکا دیا۔ اس سے قبل وہ کوئی حرکت کرتے، ایزل ان کا ارادہ بھانپتی انہیں پرے دھکیل کے، نہ میرے پیارے مسٹر ہسبینڈ، ابھی یہ سب الاؤ نہیں۔ جس طرح ماما اور پپھو نے شادی تک ہمارے ملنے پر پابندی لگائی ہے، اسی طرح میں بھی آپ پہ رخصتی تک پابندی لگاتی ہوں۔ آپ اپنے سارے ارمان اب رخصتی کے بعد ہی پورے کریں گے، سمجھ گئے؟ وہ ایک آنکھ دبا کر انہیں ٹھینگا دکھاتی کمرے سے نکل گئی، جبکہ آگا فارس منہ کھولے حیرت سے اسے جاتا دیکھتے رہے۔ تمہاری پابندیوں کی تو ایسی کی تیسی، مگر پھر خود بھی اس کے پیچھے لپکے۔ مہندی کا سارا سیٹ اپ لان میں کیا گیا تھا اور آج تو لان رنگ برنگی روشنی سے نہایا ہوا تھا۔ شام ہو رہی تھی اور مہمان آنا شروع ہو چکے تھے۔ ایزل اور انم ابھی تک اندر تھی، جبکہ نادیہ جلے پیر کی بلی بنے کبھی یہاں تو کبھی وہاں گھوم رہی تھی، نہ جانے کہاں سے کام نکلے آ رہے تھے۔ سنیے، آپ ذرا یہ کھانے پینے کا سامان تو میز پہ رکھوائیں، میں انم اور ایزل کو لے کر آتی ہوں۔ 7 بج گئے ہیں، وقت پہ رسم شروع کی جائے، پھر گھنٹے ڈیڑھ تک بوفے کھلوا دیں گے، 10-11 بجے تک فنکشن ختم ہو جائے تو اچھا ہے۔ نادیہ سب سوچے بیٹھی تھی، اتنی فکر کیوں کرتی ہو بیگم، سب وقت پر اور اچھے سے ہو جائے گا، تم جاؤ بچیوں کو لے کر آؤ۔ اعجاز مگر بے فکر تھی۔ ایزل، انم، نادیہ دونوں کو آوازیں دیتی اندر آ رہی تھی۔ میک اپ آرٹسٹ انہیں تیار کر کے جا چکی تھی اور نادیہ دیکھنے آئی تھی کہ وہ تیار ہو گئی ہیں یا ابھی بھی ٹائم ہے تیار ہونے میں۔ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے دونوں۔ انہیں نقصا تیار دیکھ کے نادیہ نے دل ہی دل میں ان کی نظر اتاری۔ دونوں پیلی کرتی کے ساتھ شرارہ پہنے ہوئے تھے، رنگ ایک جیسا تھا مگر ڈیزائن مختلف تھا، کیونکہ انم نے مہندی کا جوڑا خود خریدا تھا جبکہ ایزل کا جوڑا آگا فارس کے پسند کا تھا۔ دونوں نے درمیان کی مانگ نکال کر بال کھول رکھے تھے، کانوں میں بالیاں، ماتھے پہ بندیاں اور دونوں کلائیوں میں گلابی چوڑیاں پہن رکھی تھی اور خود سے بھی گلابی ہی تھے، مگر ایزل کو خود سے پہننے کی عادت نہ تھی، تبھی فی الحال ننگے پاؤں کھڑی تھی۔ مگر ماما، مجھے لگ رہا ہے کہ میک اپ آرٹسٹ نے مجھے کافی ہیوی میک اپ کر دیا۔ انم اپنے آپ کو آئینے میں دیکھتی بولی، کہاں ہے بھی ہے، سمپل سا ہی تو ہے، دراصل تمہیں میک اپ کی عادت نہیں ہے نا، تبھی زیادہ لگ رہا ہے۔ نادیہ نے اس کا وہم دور کرنا چاہا، میں بھی تب سے انہیں یہی کہہ رہی ہوں مگر مانتی ہی نہیں، آپ ہی کریں مطمئن۔ ایزل تو اپنے میک اپ سے مطمئن تھی کیونکہ محترمہ اپنے شوہر کے لیے تیار جو ہوتی رہتی تھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہے ایزل، ہاں وہم پال رہی ہو، اتنا اچھا اور سادہ سا تیار کیا ہے تم دونوں کو۔ نادیہ نے کہا، آنٹی ان دونوں کو چھوڑے، مجھے بتائیں کہ میں کیسے لگ رہی ہوں۔ لاریب جو آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بال بنا رہی تھی، نادیہ سے پوچھنے لگی، تم تو ان دونوں سے بھی زیادہ پیاری لگ رہی ہو۔ نادیہ کی تعریف پہ ایزل اور انم کا منہ کھل گیا۔ ماما، وہ ایک ساتھ چلائیں، دیکھا آنٹی کیسے جل گئی دونوں۔ لاریب اترا کر بولی تو نادیہ ہنس دی۔ خیر، میں بلانے آئی تھی تم دونوں کو، کچھ رہ تو نہیں گیا؟ مکمل ریڈی ہو تو چلو میرے ساتھ، مہمان آ چکے ہیں اور ابھی کچھ دیر تک شائستہ اور سرین اور انوشے بھی آ جائیں گے تم دونوں کی مہندی لے کر۔ نادیہ نے بتایا، ماما آگا بھی آئیں گے نا؟ ایزل نے چہک کر پوچھا، کیوں نہیں آئے گا، ضرور آئے گا اپنی بیوی کی رسم کرنے، اور پھر انم بھی تو ہے نا۔ نادیہ نے بتایا تو وہ کھل اٹھی، میں نے آپ کو کہا تھا کہ مہندی کی رسم اکٹھی رکھ لیتے ہیں، باقی فنکشنز بھی تو اکٹھے ہی ہونے ہیں نا۔ ایزل نے اپنا مشورہ یاد دلایا۔ ہاں مگر تمہیں بتایا تو تھا ایزل کہ زرین مہندی کی رسم نہیں کری، حارث کی پہلی شادی پہ وہ گرینڈ مہندی کر چکی تھی، اب دوبارہ کیا بڑھا چڑھا کر مہمانوں کو بلانا انہیں مناسب نہیں لگا۔ انہوں نے اپنی طرف کی مہندی نہیں کی تو کیا ہوا، انم کی ساس اس کی مہندی لے کر یہاں تو ضرور آئے گی۔ رہا فارس، تو تم دونوں کی ایک ساتھ مہندی کی رسم ادا ہو اور انم کی اکیلی، یہ بھی مناسب نہیں لگا، تو ہم نے یہی سوچا کہ تم دونوں کی مہندی کرتے ہیں، جسے آنا ہے حصہ ڈالنا ہے ڈال لے گی آ کر۔ نادیہ نے پہلے تو بتایا ہی تھا، اب قدرے تفصیل سے بتانے لگی۔ آپ سب نے جو سوچا ہے ٹھیک ہی سوچا ہے۔ انم بولی، اچھا چلو اب آج باتیں بعد میں ہوتی رہیں گی۔ نادیہ انہیں اپنے ساتھ آنے کا کہتی کمرے سے نکل گئی۔ آپ ہی لاریب، دونوں سچ سچ بتائیے گا، اچھی لگ رہی ہوں نا؟ ایزل یوں تو اپنی تیاری سے مطمئن تھی مگر بار بار یہ بھی خیال آتا کہ کہیں کوئی کمی تو نہیں۔
ایک دم پرفیکٹ لگ رہی ہو، انم نے دل سے کہا۔ آپ بھی، ایزل نے بھی جواباً تعریف کی۔ بہت بری لگ رہی ہو، جبکہ لریب انم سے الٹ بولی۔ تم تو منہ باندھ ہی رکھو، ایزل جل کر بولی۔ خود ہی پوچھا تھا تم نے؟ لریب ناک سے مکھی اڑاتی بولی۔ تم دونوں لڑنا بند کرو اب، چلو اس سے قبل ماما دوبارہ آ جائے، بلکہ ماما یہی کھڑی ہیں۔ انم نے دیکھا نادیہ دروازے کے باہر ہی کھڑی کسی سے بات کر رہی تھی، ساتھ ہی ان کے بھی منتظر تھی۔ لریب میرا غصہ تو ڈھونڈو یار، یہیں رکھا تھا۔ ایزل جانے کو تیار لریب سے بولی۔ ایک تو تمہیں سامنے پڑی چیز کبھی نہیں دکھتی۔ لریب نے بڑبڑاتے ہوئے اس کا غصہ اس کے سامنے پٹکا تو ایزل اپنا غصہ پہنتی انم کے ساتھ چل پڑی۔ سب سے پہلے رسم شروع کرے گا میرا پیارا بیٹا۔ نادیہ محب کے لیے ایزل اور انم کے درمیان بیٹھی، سفید کرتا شلوار کے ساتھ سفید ہی غصہ اور پیک کیپ پہنے وہ چھوٹا سا شہزادہ لگ رہا تھا۔ محب چلو ماما کو مہندی لگاؤ۔ نادیہ محب کا ہاتھ پکڑی ایزل کے ہاتھ پہ مہندی رکھنے لگی۔ چاکلیٹ کے ساتھ میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ کا ہاتھ بھی کھا جاؤں۔ ایزل محب کے ہاتھ کو پکڑتی بولی اور پھر چومنے لگی۔ کتنا پیارا لگ رہا ہے نا محب ایزل کی رسم کرتے ہوئے۔ شائستہ اعجاز سے بولی۔ جانتی ہوں شائستہ، آج یہاں بیٹھے بہت سے لوگ میری بیٹی کو لے کر بہت سی باتیں بنا رہے ہوں گے کہ یا تو نکاح پہلے نہ کرتے یا نکاح کر دیا تھا تو اب شادی کی کیا ضرورت تھی جب نکاح کے بعد بچے کو بھی جنم دے دیا۔ غرض کے اس طرح کی بہت سی باتیں بنا رہے ہوں گے لوگ، مگر مجھے اب سوائے اپنی بیٹی کی خوشی کے کسی چیز کی پرواہ نہیں۔ میں جو کر رہا ہوں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں۔ کچھ لوگ بیٹے کو ماں کی مہندی کی رسم کرتا دیکھ بڑی عجیب نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، تبھی اعجاز بولے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لوگ تو سوائے دل جلانے کے کچھ نہیں کرتے، مگر ہمیں ان کا نہیں بلکہ اپنے بچوں کا سوچتے ہیں، جن کی خواہش تھی کہ ان کی شادی یوں دھوم دھام سے بڑوں کی دعاؤں کے ساتھ ہو۔ شائستہ کی سوچ بھی اعجاز جیسی تھی، وہ لوگوں کے پیچھے اپنے بچوں کی خواہشات کا گلا نہیں گھونٹ سکتے تھے۔ میرا پیارا بیٹا آج تو بالکل شہزادہ لگ رہا ہے۔ ایزل زور سے محب کی گال چومتی بولی تو وہ اتنی زور سے گال چومے جانے پر رو پڑا۔ تم بھی نہ ایزل، چھوٹی سی جان ہے وہ اور تم مروڑ کے رکھ دیتی ہو اسے۔ کچھ نہیں ہوا محب، ماما نے تو پیار کیا ہے۔ نادیہ ایزل سے بولتی محب کو چپ کرانے لگی۔ بس ماما کی رسم ہی کرنی ہے، خالہ سے تو کوئی مطلب ہی نہیں۔ انم دانستہ بولی۔ کیوں مطلب نہیں؟ ابھی تمہاری طرف ہی آ رہا ہے محب۔ یہ کہتے ہوئے نادیہ محب کے ہاتھوں انم کی بھی رسم کرانے لگی۔ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے۔ زرین بھی آ چکی تھی انم کی مہندی لے کر، ان کے ساتھ انوشی اس کی ساس اور زرین کی ایک دو رشتہ دار خاتون بھی تھی۔ وہ انم کے پاس رسم کرنے کو بیٹھی تو سب سے پہلے اس کی تعریف کی، جس پر انم شرما کر چپ رہی۔ جانتی ہو یہ جوڑا حارث نے پسند کیا تھا، اب جب جا کر اسے تمہاری تصاویر دکھاؤں گی تو خوش ہو جائے گا کہ اس کی پسند میں اس کی بیوی کتنی خوبصورت لگ رہی ہے۔ زرین بھی کچھ کم نہ تھی، وہ بھی انم کو چھیڑ رہی تھی، مگر وہ واقعی ایسا کرنے والی تھی۔ انم تو بس سر جھکائے مسکرائے جا رہی تھی۔ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ امی جان میں چھوڑ آتا ہوں نا آپ کو، لگے ہاتھ اپنی بیوی کی رسم بھی کراؤں گا، مگر سب نے اس کا بہت مذاق بنایا کہ صبر کر لو، کل بیگم کو تمہارے پاس ہی آنا ہے۔ زرین ساتھ ساتھ انم کی رسم کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ باتیں کی جا رہی تھی۔ تو آپ لے آتی نا انہیں ان کی بیگم کے پاس۔ زرین چونکہ ایزل اور انم کے بیچ بیٹھی تھی، تبھی ایزل بھی ان کی سبھی باتیں سن رہی تھی۔ بس ایک دن کی بات ہے ایزل بیٹا، پھر بیگم خود ہی چلی آئے گی اس کے پاس۔ زرین ہنستے ہوئے بولی۔ سب ایک دن تو ایسے بول رہے ہیں جیسے 1 گھنٹے کی بات ہو، مجھ سے تو بالکل صبر نہیں ہو رہا اپنے آقا کے پاس جانے کے لیے۔ ایزل گو کے ہولے سے بولی تھی، مگر زرین سن چکی تھی اور ہنسنے لگی، جبکہ انم نے اس بات پر ایزل کو گھور کر دیکھا کہ کسی کے سامنے تو چپ کر جایا کرو، تمہیں اس کے بغیر رہنے کی عادت چھوٹی، ساتھ جو رہتے تھے تم دونوں۔ زرین مسکرا کر بولی، جبکہ ایزل کی سیانی سی ہنسی ہنستی۔ اس نے تو اپنی طرف سے آہستہ ہی کہا تھا، زرین نے سن لیا تو اس میں اس کا کیا قصور۔ میری بیٹی کے ساتھ ایک تصویر تو بنوا لوں میں۔ حارث تو دروازے تک بولتا آیا تھا، امی جان تصویر ضرور بنوانا، آخر کو دیکھنے کو بےتاب جو ہوا۔ سامنے دیکھو انم۔ زرین نے اسے سامنے کیمرے کی طرف دیکھنے کو کہا تو وہ چھیمتی ہوئی نظریں اٹھا گئی۔ زرین اٹھی تو انوشی دونوں کی رسم کرنے بیٹھ گئی۔ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ انوشی نے بھی سب سے پہلے اس کی تعریف کی۔ تھینکس، تم بھی بہت پیاری لگ رہی ہو۔ جواباً انم نے بھی اس کی تعریف کر ڈلی۔ سادی، یہ تھوڑی سی مہندی لو، بالکل تھوڑی سی، اور مومانی کے ہاتھ پہ رکھو۔ انوشی نے شروعات سادی سے کروائی، مگر تیل خود لگایا کہ سادی کے ہاتھ گندے ہو جاتے، اور پھر ٹیشو سے صاف کرتی سادی سے بولی، اب مومانی کو سویٹس کھلاؤں۔ اس نے چاکلیٹ بائٹس کی طرف اشارہ کیا۔ مومانی آ کرو۔ سادی نے اسے منہ کھولنے کو کہا تو انم اس کے مامی کہنے پر دل و جان سے مسکرانے لگی۔ وہ اس چھوٹو کی مومانی بن گئی تھی، یہ سوچ کر اسے بہت اچھا لگتا تھا۔ پتہ ہے حارث گھر بیٹھا ایک ایک پل گن رہا ہوگا کہ کب ہم لوگ لوٹیں اور اسے بتائیں گے سب کچھ کیسا تھا وہاں، تم کیسی لگ رہی تھی، تمہاری کوئی تصویر لائے یا نہیں۔ مجھے تو لگتا ہے وہ دروازے سے ہٹا ہی نہیں ہوگا۔ تم نے تو بالکل دیوانہ بنا دیا میرے بھائی کو، بلکہ بنانا کیا، وہ تو پہلے سے ہی تمہارا دیوانہ تھا۔ انوشیا اور سرین کی باتیں تو انم کو مسلسل شرمانے پر مجبور کیے جا رہے تھے۔ اس کے شوہر کا ذکر کر کر کے اسے بار بار پھول کی مانند مہکائے جا رہے تھے۔
सच कहूँ अनम तो अपने भाई को खुश देखकर बहुत सुकून मिलता है। एक अरसे बाद मैंने अपने भाई को इतना खुश और मुतमईन देखा है। काश तुम उसे पहले ही मिल जाती तो उसे अनचाहे रिश्ते की हैसियत न उठानी पड़ती। और यहाँ बात जरा उदासी की तरफ मुड़ गई। खैर, मैं भी इस खुशी के मौका पर क्या बातें लेकर बैठ गई। तुम अपनी मेहंदी एंजॉय करो, हम अब चलते हैं, कल मिलेंगे। सादी, ममानी को बाय कर दो। अनुषा ने अनम का गाल थपथपाते हुए कहा और उठ खड़ी हुई। अहम अहम, ये तुम्हारी सास और नंद साहिबा तुमसे क्या बातें कर रही थी? सास और नंद गई तो होर टपक पड़ी। तुम कहाँ रह गई थी होर? पता है कब से इंतजार कर रही थी तुम्हारा। होर 8 बजे पहुंच रही थी। सॉरी यार, इस चुटकी ने देर कर दी। कभी कोई चीज नहीं मिल रही थी तो कभी कोई। होर अपनी छोटी बहन की बात करती बोली जो होर के साथ आई थी। अब आ ही गई हो तो चलो रस्म शुरू करो। अनम बोली तो वो उसके बराबर बैठ गई। वैसे असल तुम तो बहुत प्यारी लग रही हो यार, मगर ये अनम को क्या कर दिया? मेकअप आर्टिस्ट ने जरा अच्छा मेकअप नहीं किया। कितनी बड़ी बड़ी लग रही है अनम। होर डानस्ता एसल से बोली, क्या मैं अच्छी नहीं लग रही? बड़ी बड़ी लग रही हूँ। मैंने तो पहले ही कहा था मामा से कि मेरा मेकअप बहुत हैवी कर दिया उसने। अनम का मुंह रोने वाला हो गया। और क्यों तंग कर रही है मेरी आपी को? इतनी प्यारी तो लग रही है आपी। और मजाक कर रही है, आप दिल पर मत ले। एसल से उसकी रूहानी सी सूरत देखी न गई। हाँ बाबा, मैं मजाक कर रही थी। तुम तो सीरियस ही होगी। बहुत प्यारी लग रही हो तुम दोनों बहनें। और ने मजाक यहीं तरक किया। बहुत बदतमीज हो तुम होर। अनम लटके मुंह के साथ मुस्कुराती बोली, ये तो आपने ठीक कहा अनम आपी। होर आपी बहुत बदतमीज है। होर की बहन ने अनम की बात की फुल तायद की। तुम कोई मौका ना जाने देना मुझे ताने मारने का। बैठो यहाँ, इजल की रस्म करो, ना कोई बड़बड़। होर ने उसे घूर कर कहा और खुद अनम के हाथ पे मेहंदी रखने लगी। एजल बाजी, मैं भी करूँ रस्म? कुछ देर बाद मीना भी चलिए। क्यों नहीं मीना, आओ। एजल ने खुश दिली से कहा। ये नजरें कब से यहाँ वहां भटक रही हैं, किसका इंतजार हो रहा है आखिर? सुजैन हाला के साथ एजल के बराबर बैठती शौकी से पूछने लगी। एजल ने उन्हें भी अपनी शादी पे इनवाइट किया था, अपनी उन्हों का, मगर वो आने का नाम ही नहीं ले रहे। एजल की बजाय लारेब ने जवाब दिया। ओहो, अपनी उन्हों का? सुजैन ने एजल को छेड़ते हुए ठहोका दिया तो वह सर झुकाकर शर्मा गई। आपके वो नहीं आए? मगर फिर एजल ने भी उसे छेड़ते हुए वो पे कदरे जोर देकर पूछा। मेरे वो बिजी थे, मुझे छोड़ के चले गए, कल जरूर आएंगे। सुजैन ने मुस्कुराते हुए बताया। मामा, मैं एजल आपी को मेहंदी लगाऊं? हाला बहुत एक्साइटेड थी एजल की शादी के लिए। क्यों नहीं हाला, आप यहाँ आ जाओ, मुझे भी मेहंदी लगाओ और अनम आपी को भी। एजल ने उसे अपने और अनम के बीच बैठने को कहा ताकि वो दोनों की आसानी से रस्म कर सके। और ये मेरी तरफ से। जब हाला ने अनम को चॉकलेट बाइट खिलाई तो जवाबन अनम ने भी हाला को खिला दी। मुझे बहुत इश्तियाक था हाला और आपसे मिलने का। एजल से बहुत तारीफें सुनी है आपकी। जब सुजैन अनम की रस्म करने लगी तो अनम बोली, इश्तियाक तो मुझे भी बहुत था, न सिर्फ आपसे बल्कि आपकी पूरी फैमिली से मिलने का। आप सबसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। स्पेशली आपकी मामा तो बहुत स्वीट है और आपके पापा बहुत हैंडसम है, शायद आज कुछ ज्यादा ही लग रहे हैं। सुजैन ने सबकी तारीफ की। जब वो किसी की हंसती मुस्कुराती मोहब्बत में गुंदी फैमिली देखती थी तो उसे अपने अंदर एक कमी सी महसूस होती थी कि काश उसके पास भी ऐसे माँ बाप और बहन होती। मेरे बाबा तो हैं ही हैंडसम। एजल ने इतरा कर कहा। हाँ, मगर आपके मिस्टर हैंडसम कहीं नजर नहीं आ रहे। मुझे तो लगता है शायद उन्हें आना ही नहीं है। सुजैन ने दानस्ता उसे तंग करना चाहा। ऐसे कैसे नहीं आएंगे, जरूर आएंगे। ना आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। एजल पूरी यकीन से बोली। एजल आपी, आपका छोटा सा प्रिंस कहाँ है? मामा ने बताया था आपको अल्लाह ने एक छोटा सा बेबी दिया है, बिल्कुल प्रिंस जैसा। तभी हाला को मुहिब का ख्याल आया। वो मुहिब से मिलने के लिए बहुत पुरजोश थी। हाला जान, उसका नाम मुहिब है और वो इस वक्त मेरी खाला के पास है। लारेब, तुम हाला को मुहिब के पास ले जाओ। एजल ने कहा तो लारेब हाला को मुहिब के पास ले गई। पता है, मेरी और अरहम की ऐसी कोई रस्में नहीं हुई थी। हमारी शादी स्पेन में हुई थी और एक छोटा सा फंक्शन किया जिसमें उसके और मेरे चंद दोस्त शामिल थे। सब रस्म करके फारिग हो चुके थे। तभी सुजैन आराम से उन दोनों के पास बैठती हुई बोली, क्या वाकई शादी के बाकायदा इवेंट्स नहीं हुए थे? अनम ने पूछा। नहीं, बस छोटा सा इवेंट रखा और चंद दोस्तों को इनवाइट किया, मगर मेरे लिए वो इवेंट भी मेरी लाइफ का सबसे स्पेशल इवेंट है। जिस रोज में अरहम की दुल्हन बनी, वो एक मीठी सी मुस्कान के साथ बोली। वैसे आपने अपनी शादी पे पहना क्या था? एजल ने तजस्सुस से पूछा। मैंने रेड मैक्सी पहनी थी, अरहम की पसंद को मद्देनजर रखते हुए। फिर हम पाकिस्तान आ गए और यहाँ की कई शादियां मैंने अटेंड की अरहम के साथ, उसके किसी कॉलीग की, उससे दोस्तों की और कई जानने वालों की। मगर ये पहली शादी है जिसके बारे में मैं कह सकती हूँ कि ये मेरे किसी अपनी की है। तुम्हारी शादी बहुत स्पेशल है मेरे लिए। ओह सो स्वीट। एजल सुजैन की बात में खुशी से बोली और तभी लारेब दौड़ी चली आई। तुम्हें क्या हुआ? यूं भागी क्यों चली आ रही हो, जैसे कोई भेल तुम्हारे पीछे लग गया हो? उसे स्पीड से अपनी तरफ आता देख एजल ने पूछा। मैं तो भागी आई हूँ ना, जबकि तुम यहीं बैठे बैठे सिमटने वाली हो। क्या कह रही हो यार, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। लारेब की बात एजल के सर पर से गुजर गई। अभी समझाती हूँ। ये कहते हुए लारेब ने अपना गला खंखारा और गुनगुनाने लगी।
बहारो फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। लो आ गया तुम्हारा महबूब, तुम्हारे प्यारे आगा जान। लारेब ने फूलों की बरसात करते हुए एक जोर का ठहोका देते हुए एजल से कहा, तो एजल के चेहरे पे लालियां बिखर गई। वो सामने से चलते आ रहे थे, अभी उनकी एजल पे नजर नहीं पड़ी थी, मगर एजल सफेद शलवार कमीज पहने आज सीनों को कोहनी तक चढ़ाए सामने से आती अपने सफेद शहजादे को निहाल होती नजरों से देखती ही जा रही थी। मगर इससे कबल आगा फारिस की नजर भी एजल पर पड़ती। लारेब ने अचानक से एजल के दुपट्टे का घूंघट निकालकर उसके चेहरे पे डाल दिया। लारेब की बच्ची, ये क्या किया तुमने? एजल दबा दबा सा चिल्लाई, सॉरी दोस्त, मगर ये तुम्हारी सासू माँ का हुक्म है। वो शरारत से बोली, ये क्या बात हुई? आज हमारी मेहंदी है और मैं इस यादगार दिन को ऐसे घूंघट में बैठकर बर्बाद नहीं करूंगी। आगा मुझे मेहंदी लगाने आए हैं और मेहंदी में लगवा कर रहूंगी। एजल घूंघट उतारने को ही, अरे अरे रुक जाओ बेसब्री लड़की, सब देख रहे हैं, क्या सोचेंगे कि कैसी बेशरम दुल्हन है। लारेब ने दानिस्ता उससे छेड़ा, जिसे जो सोच रहे हैं सोचे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। एजल को गुस्सा चढ़ा हुआ था। अच्छा गुस्सा मत करो, करती हूँ मैं कोई बंदोबस्त, क्योंकि वो क्या है ना कि तुम्हारे वो भी बड़ी बेचैन नजरों से तुम्हें देख रहे हैं। और वाकई आगा फारिस एजल को घूंघट में देख अपनी उम्मीदों पे भी पानी गिरता देख रहे थे। वो तो कितने बेसब्रे होकर आए थे कि हफ्ते बाद एजल को रूबरू और करीब से देखेंगे। यूं तो वो टेरेस पे दूर दूर से एक दूसरे को देखते रहे थे और रात की मध्यम रोशनी में भी एक दूसरे को करीब से अपनी झलक दिखा देते थे, मगर जो ताबिंदगी में मुकम्मल चेहरा देखने की प्यास थी वो नहीं बुझी थी। आज वही प्यास बुझाने आए थे, मगर एजल का छुपा चेहरा देखकर सारे अरमानों पे ओस पड़ गए। तुमने एजल का चेहरा क्यों छुपाया? क्या ये कोई रस्म है? सुजैन ने एजल के पास से उठते हुए पूछा। ये रस्में ख्वाह है और हम बच्चों को सताने के लिए हमारे बड़ों ने बनाई है। कोई एहसास ही नहीं है हमारे जज्बात का। लारेब की बजाय एजल ने जवाब दिया, मगर तुम फिक्र न करो, उन्हें हो ना हो हमें तुम्हारे जज्बात का ख्याल जरूर है। हम हैं तो फिर क्या गम है मोहतरमा, बस थोड़ा सब्र रखो, करवाती हूँ तुम दोनों को एक दूसरे का दीदार। लारेब एजल के कान में घुसती बोली, आप भी यहीं खड़ी रहीं, इन लव बर्ड्स को हमारी मौजूदगी का फायदा उठाने दें। लारेब कुछ सोचते हुए सुजैन से बोली तो वो जाने की बजाय वहीं लारेब के साथ खड़ी होगी, जबकि आगा फारिस आए और अनम के पास जा बैठे और उसकी रस्म करने लगे। उसके हाथ में मेहंदी रखने के बाद सर पे हल्का सा तेल चमकाकर पैसे बांटते हुए आखिर में चॉकलेट बाइट से उसका मुंह मीठा करने लगे। अहम अहम, यहीं बैठे रहने का इरादा है या साइड बदल कर उस तरफ भी आना है? आ जाए, क्योंकि कोई और भी आपका मुंतजिर है। वो रस्म अदा करके फारिग हुए ही थे, कल लारेब उन्हें छेड़ती बोली, ये रस्म चेहरा देकर अदा की जाती है, और जब किसी ने चेहरा ही छुपा रखा है तो शुरुआत कैसी की जाए? वो उठे और एजल के बराबर बैठते घूंघट पर सही उसको देखते बोले, इतना बेचैन है मुझे देखने को तो अपने हाथों से खुद ही मेरा घूंघट उठा देना। एजल धीमी आवाज में बोली, वो तो मैं कल उठाऊंगा डार्लिंग। वो उसे ठहोका देते बोले, मगर कल तो बारात की दुल्हन का उठाएंगे ना, आज मेहंदी की दुल्हन का तो उठाएं आगा। वो फिर से बोली, क्या उठाऊं मेरी जान? वो मानी हेजी से बोले, ओफो, मैं घूंघट की बात करी। वो चिड़चिड़ेपन से बोले, ओ, मैं तो कुछ और ही समझा था। क्या समझे थे आप? एजल ने घूंघट के अंदर से ही उन्हें घूरते हुए पूछा। लहंगा? मेरी जान लहंगे की बात कर रहा हूं, बहुत हैवी होगा ना, मैं उठा लूंगा, किसी को तो संभालना होगा ही, मैं संभाल लूंगा। वो जानते थे एजल उन्हें घूर रही है, तभी अपनी मुस्कुराहट दबाते बोले, ये दबी दबी आवाज में कौन सी पर्सनल बातें हो रही हैं, जरा मुझे भी तो सुनाए। लारेब ने कमर पे दोनों हाथ टिकाते हुए भवें छुपाकर पूछा, मियाँ बीवी की पर्सनल बातें सुनना बुरी बात है। आगा फारिस बोले तो उनकी बात पे अनम लारेब को देखती मुस्कुरा दी। ये पर्सनल बातें आप दोनों कल जी भर के कर लीजिएगा, तब कोई सुनने वाला भी नहीं होगा, मगर अभी जो काम करने आए हैं वो करें। वो उनके सरों पे जैसे अफसर बनी खड़ी थी, जो हुक्म चलाई जा रही थी, जो हुक्म इस थानेदार ने जी। मगर वो हुक्म मानने से कबल मजीद भी कुछ कहना चाहते थे, मगर पूरा ना सही, अगर आधा चांद ही आप मुझे दिखा देंगे तो मैं तहे दिल से आपका एहसानमंद रहूंगा। वो लारेब से गुजारिशाना लहजे में बोले, अब अगर आप इतना इंसिस्ट कर ही रहे हैं तो कर देती हूँ ये एहसान। मगर उसके दिमाग में शरारत कूदी, मगर पैसे लगेंगे। वो नोटों का इशारा करती बोले, पैसे तो तुम्हें कल बटोरने हैं ना, वो भी दो दो भाइयों से, आज किस खुशी में दो। दूध पिलाई, रास्ता रुकाई, जूता छुपाए, सब रस्मों के पैसे लारेब को ही बटोरने थे, एजल की कजनों के साथ मिलकर। कल की बात आज मत करें, आज सिर्फ आज की बात करें। चांद देखने है तो भारी रकम अदा करनी पड़ेगी। वो अपनी बात पे डटी खड़ी थी। एक ढीला मत देना इसे आका, एजल बड़बड़ाई। तुम्हें देखने की खातिर तो मैं अपना आप कुर्बान कर दूं, पैसा क्या चीज है मेरी जान। वो राजी हुए। ये हुई ना बात, चलें अब निकालें मोटी रकम। हाँ मगर भूलिएगा मत, ये रकम डिवाइड होगी। क्यों मिस सुजैन? लारेब बोली, अरे नहीं नहीं, मुझे नहीं चाहिए, मैं बिना किसी डिमांड की मदद करने को तैयार हूँ। सुजैन जल्दी से बोली, दोस्त हो तो आप जैसे, बस जैसे लालची नहीं। ये सुल्तान पीसती बोली, अगर ऐसा बोलोगी तो मैं जा रही हूँ, उठा लो 100 लोगों के सामने खुद ही अपना घूंघट। लारेब मुंह फुलाते जाने लगी, अरे अरे तुम तो बुरा ही मान गई। एसल मजाक करिए, जानती तो हो तुम उसे। आगा फारिस ने जल्दी से उसे रोका, कितनी बदतमीज है ये। खैर शुक्र है आगा ने रोक लिया। एसल ने शुक्र किया।
Is this enough or not? आगा फारिस ने 4-5 हज़ार के नोट निकाल कर लारेब की तरफ बढ़ाए ताकि वो और सुजैन बांट ले, मगर सुजैन इनकार कर चुकी थी तो लारेब ने बाकी के 2 नोट वापस करने चाहे। मेरा हिस्सा मुझे मिल गया, ये बाकी के आप वापस रखें क्योंकि ये मोहतरमा बिना पैसों के आपकी मदद पे राजी है। लारेब ने 10,000 रखे और 10 वापस कर दिए। यूँ तो मैं ये भी तुम्हें देना चाहता हूँ, मगर चूंकि तुमने कल भी मुझे अच्छा खासा लूटना है तो ये कल के लिए ही संभाल लेता हूँ। उन्होंने बाकी पैसे वॉलेट में डालकर वापस जेब में रखे। कल हजारों से काम थोड़ी ना चलेगा, कल तो लाखों की बात होगी। लारेब नोटों की हवा खुद को देती बोली, कल मेरी एजल मुझे वापस मिल जाएगी। इस खुशी में तो लाखों की बात भी सुनने को तैयार हूँ। वो एजल के हाथ को अपने हाथों में भरते बोले तो एजल ने फौरन ही शर्माकर अपना हाथ छुड़वा लिया। एजल बहुत लकी है कि उसे आप जैसा शोहर मिला। सुजैन तो उन दोनों का प्यार देखकर निहाल हुए जा रहे थे। सिर्फ एजल नहीं, मैं भी बहुत लकी हूँ जो मुझे बीवी के रूप में एजल मिले। उनका जवाब सुजैन की बात से भी कहीं ज्यादा खूबसूरत था। आप लोग बातें ही करते रहे और वहाँ मामा, बाबा और पुप्पो सब अपनी मेज से उठ चुके हैं। अनम, जिसका ध्यान उनके साथ बाकी लोगों की तरफ भी था, वो उन सबको अलर्ट करती बोली, ओप्स, ये तो अभी यहाँ आ जाएंगे। होर आपी, वहाँ क्या कर रही हैं? जल्दी यहाँ आए ना। लारेब ने होर को भी आवाज देकर अपने पास बुलाया। मैं इस मोहतरमा की तस्वीर उतारी थी। खैर बोलो, इतनी जल्दी में क्यों बुलाया है? होर ने उसके पास आते हुए पूछा। वो अपनी बहन की तस्वीर बना रही थी। अरे भाई, जरूरी काम है ना आपसे। आप यहाँ एजल की साइड पे खड़ी हो जाए और तुम अनम आपी की साइड पे चली जाओ। उसने होर और उसकी बहन को दोनों साइड्स पे खड़ा कर दिया। मगर यहाँ होने क्या वाला है? होर ने पूछा। भाई पता चल जाएगा। सुजैन, आप यहाँ फारिस भाई के सामने खड़ी हो जाए और मैं एजल के सामने। और मिस्टर फोटोग्राफर, लोगों की तस्वीर उतारना बंद करें और यहाँ कपल पर फोकस करें और आप ये एक जबरदस्त क्लिप बनाए इनका। लारेब ने फोटोग्राफर और मूवी मेकर को भी काम पर लगा दिया। अब उन दोनों के आगे लारेब, सुजैन और वो दोनों यूं खड़े थे कि लोग देख नहीं पा रहे थे कि यहाँ हो क्या रहा है। दिल थाम लीजिए, आपका चांद बेनकाब होने वाला है। आर यू रेडी? 1 2 3 एंड सी। लारेब ने सरप्राइज देने वाला अंदाज अपनाया और फिर गिनती करते हुए 3 के बाद एकदम से एजल का घूंघट उतार दिया। उसका घूंघट उतरा तो आगा फारिस जो पहले ही उसकी तरफ देख रहे थे अब गोया मबहूत ही हो गए। उन्होंने कहा कि वो चांद को देखना चाहते हैं और लारेब ने वाकई उन्हें चांद ही दिखाया था। पीले हाले में लिपटा सफेद मगर बेदाग चांद। यूं तो एजल सादा सा तैयार हुई थी, मगर उन्होंने तो कभी एजल को इतने से मेकअप में भी नहीं देखा था। ज्यादा से ज्यादा लिपस्टिक, ब्लश ऑन और काजल था जिसमें वो उसे देखते थे जब कहीं मेकअप की जरूरत होती। मगर आज वो बकायदा मेहंदी की दुल्हन की तरह सजी थी और यह सजावट उन्हें आंखें झपकने तक नहीं दे रही थी। जी चाह रहा था बस देखते ही जाए। आसपास के बाकी होश भुलाकर वो उसके चेहरे में खो से गए थे। अहम अहम, इतनी गहराई से देखेंगे तो सुबह हो जाएगी और हम सुबह तक यहाँ हरगिज नहीं खड़े रहेंगे। जनाब, रस्म शुरू करें। सुजैन उन दोनों के एक दूसरे की तरफ देखता पाकर गला खंगारती बोली तो आगा फारिस एकदम से होश में और रस्म करने लगे। जी चाह रहा है इन हाथों में मेहंदी नहीं बल्कि पूरा जहां रख दो। उसके हाथ में मौजूद नोट पे चुटकी भर मेहंदी रखते हुए वो उसकी आंखों में गहरी निगाहों से देखती बोले तो हेजल के गाल जो पहले ब्लश कर रहे थे मजीद सुर्ख पड़ने लगे। इन बालों में तेल नहीं बल्कि वो गुलाब लगाऊं जिससे देखूं तो तुम्हारा चेहरा नजर आता है। उसके बालों में हल्का सा तेल लगाते वो उसी अंदाज से बोले, जी चाह रहा है खिलाते हुए ये चॉकलेट तुम्हारे लबों पे लग जाए और फिर इसे मैं अपने लबों से साफ कर दूं। उसे चॉकलेट बाइट खिलाते हुए वो सरगोशी भरे लहजे में बोले तो इस बात पे एजल का चेहरा शर्म से झुक ही गया। ये पैसा क्या चीज है एजल? मैं तो तुम्हारे सर से अपना आप वार कर फेंक दूं। 5,000 के 20 नोट उसके सर पर से वारते वो कुर्बान जाने वाले अंदाज में बोले, अरे भाई, आपका बस चले तो अपनी सारी दौलत ही अपनी बीवी पर से वार दे। हाँ, थोड़ा हौला रखे मिस्टर। लारेब उन्हें 1 लाख वारता देख बोली, इट इज नथिंग लारेब, ये तो कुछ भी नहीं है लारेब। उनकी नजर में ये 20 नोट कुछ भी न थे, मगर उनके वॉलेट में फिलहाल बस इतनी ही रकम थी। 10,000 तो उन्होंने अनम पर से वार दिया था। 10 लारेब को चला गया। गिन के 1,40,000 था, बाकी के 10 अलग पड़े थे। अभी तो वॉलेट खाली हो चुका था, मगर कल इसमें फिर से खजाना भर जाना है। इतने इंतजार और दुआओं के बाद आज ये दिन आया है। मैं इस पर भी हाथ होला रखूं तो खोलूं किस दिन? वो बोले, कल खोल लीजिएगा ये हाथ और खुलकर उड़ाइएगा अपनी दौलत। लारेब की तो कल मौजें लगने वाली थी। चलो फिर कल का इंतजार करो, क्योंकि कल तुम्हारा भाई तुम्हें बहुत अमीर करने वाला है। वो हंसते हुए बोले, अमीर तो आप अभी भी हैं, बल्कि नहीं, अभी तो आप गरीब हो चुकी हैं। हाँ शायद। उनका इशारा पैसों की तरफ था। अरे मैं पैसों की बात नहीं कर रही, मैं तो उस अमीरी की बात कर रही हूँ जो आपको दीदारे यार से मिली। मगर अभी हुस्न यार की दीदार का यही इख्तिताम होता है, क्योंकि आपकी बेगम की सासुमा आ गई हैं। आ जाओ वापस छिपन छुपाई पर। आगा फारिस से कहने के बाद आखिर में एजल से कहते हुए लारेब ने फिर से घूंघट गिरा दिया। उफ यार, इतनी जल्दी एहतिताम? अभी तो मैंने हुस्न यार को जी भर के देखा भी नहीं।
वो बेचारगी से बोले, कहा ना कल जितना देखना है देख लीजिएगा, आज तो बस यार की झलक पर ही गुजारा करें और अभी उठ के जाने की जरूरत नहीं, बैठे रहेंगे। आगा फारिस से उठना चाहा तो लरीब जल्दी से बोले, वो अब क्या करते बैठकर जब उनका चांद फिर से बादलों की ओट में छुप गया था। अभी तो उन्होंने उसका एक एक नक्श देखना था और जी भर कर देखना था। अभी दिल कहाँ भरा था उनका, अभी तो हसरत बरकरार थी, मगर क्यों रस्म तो हो गई। वो बोले, अभी कहाँ हुई, अभी आपकी रस्म तो बाकी है, कोई करे ना करे मगर मैं अपने भाई की रस्म जरूर करूंगी। ये कहते हुए लरेब वहीं उनके सामने मेज के कोने पे टिक गई और रस्म करने लगे, जबकि आगा फारिस मुस्कुराकर उसे देखने लगे। बहन कारी है तो माँ कैसे पीछे रहे, उठो आप, मुझे भी बैठने दो। शाइस्ता भी पास आकर खड़ी हुई। मामा आप यहाँ बैठे ना। आगा फारिस ने आगे होते हुए अपने बराबर उनके लिए जगह बनाई। भाई वाह, अकेले ही अकेले लड़की की रस्म की जा रही है, हमें तो पूछा ही नहीं। नादिया और एजाज भी चले। सब करते रहे और बीवी का कोई झूठे मुंह भी सुला ना मारे। एजल मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई। अनम अब तुम भी करो। नादिया और एजाज भी फारिग हो गए तो अनम से बोले, भाई कोई मेरी मिसेस को भी याद दिला दे कि उसका दूल्हा उसके इंतजार में बैठा है। जब सब रस्म कर चुकी और किसी ने एजल से करने को ना कहा तो आगा फारिस खुद ही बोल उठे, शुक्र है किसी और को ना सही मेरे शोहर को ही मेरा ख्याल आ गया। एजल चहकी, अब क्या मैं अंधों की तरह रस्म करूं, कोई मेरा घूंघट तो उतारे। वो मुंह बसोर कर बोली, मैं उतारता हूँ ना। आगा फारिस झट से आगे को हुए, रुक जा तुम, इतने तुम उतावले। शाइस्ता ने हंसते हुए आंखें दिखाई तो उनके हाथ वहीं रुके। मामा कम से कम आज के दिन तो मुझे देखने दे अपनी दुल्हन। उन्होंने एहतजाज किया, दुल्हन ये तुम्हारी कल बनेगी, फिर खूब जी भर कर देख लिया ना, तब कोई रोकने वाला नहीं होगा। वैसे अभी भी दाव लगाकर देख ही चुके हो तुम। शाइस्ता ने उनकी चोरी पकड़ी। कब, मैंने तो नहीं देखा। ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ मामा, वो साफ मुकरे। दूर खड़ी मैं तुम लोगों को ही देख रही थी, अच्छी तरह अंदाजा हो रहा था मुझे। कुछ ही दिनों में तस्वीरें और मूवी आ जाएगी तो तब पूछूंगी कि कैसा था और कैसा नहीं। शाइस्ता ने भांडा फोड़ा तो आगा फारिस सर झुकाकर मुस्कुरा दिया। लो तुम्हारी आसानी के लिए थोड़ा सा घूंघट उठा दिया, अब करो रस्म। शाइस्ता ने एजल के चेहरे से थोड़ा सा घूंघट ऊपर सरकाया और अब उसे ढंग से नजर आना शुरू हुआ। उसने आगा फारिस के हाथ में मेहंदी रखी, उनके बालों पे तेल लगाया, मगर तेल लगाते हुए चंद कतरे उनके सफेद कपड़ों को भी दागदार कर गई, मगर उन्हें परवाह न थी। उप्स, सॉरी आगा, आपके कपड़े गंदे हो गए। वो जल्दी से माजरत ख्वाह हुई। इट्स ओके मेरी जान, तुम्हारे हाथों से तो मैं इस तेल में पूरे का पूरा डूबने को तैयार हूँ। वो सबकी मौजूदगी की परवाह किए बिना बोले। ओहो, जबकि लरेब और एजल की कजन्स इस बात पे होटिंग करना शुरू हो गई। अब जब सब घर वाले इकट्ठे हुए थे तो बाकी सब भी चले और उनकी तरफ रश लगने शुरू हो गया। आगा तंग क्यों कर रहे हैं? एजल जब उन्हें चॉकलेट बाइट खिलाने लगी तो उन्होंने दानस्ता मुंह पीछे कर लिया। इस तरह तंग करने का मौका बार बार थोड़ी ना मिलेगा। उनका इशारा आज के दिन और रस्म की तरफ था। मगर अब तो खा लेना, वरना मैं दोबारा नहीं खिलाऊंगी। उसने धमकी लगाई तो आगा फारिस से जल्दी से अपना चेहरा आगे किया और खा गए। लो पैसे वारो। एजाज अपनी जेब से 20,000 निकालकर एजल को थमाए। एजल का जी चाहा कि वो भी ढेर सारे नोट उन पर से वारे, मगर कह नहीं सकती थी, तभी चुपचाप उतने पे राजी होती वारने लगी। हो गई रस्म, चले अब जल्दी से सब आगे से हटे और यहाँ आ जाए ताकि एक फैमिली फोटो उतरवाई जाए। लरेब साहब फैमिली मेंबर से बोले तो सब सेट होके खड़े हो गए। सब आ गए, मगर मेरा बेटा कहाँ है? मुहिब को सबके बीच ना पाकर आगे फारिस बोले, क्योंकि एजल तो घूंघट में थी, उसे क्या मालूम। लरेब जाओ, मुहिब को नुसरत के पास से लेकर आओ। नादिया ने लरेब को कहा। आज लरेब मुहिब को यहाँ से वहां और वहां से यहाँ पकड़ने में ही लगी हुई थी। अभी लेकर आई। वो भागती हुई नुसरत के पास गई और मुहिब को लेकर आई। मामा अब तो मेरा घूंघट उतार दे, आपने अच्छी सजा दी है मुझे। आका फारिस ने मुहिब का पकड़ा तो एजल बेचारगी से माँ से बोली, क्यों नहीं बेटा। नादिया ने मुस्कुराते हुए उसका घूंघट उतारा तो आगा फारिस ने साथ ही एजल की शाने पे बाजू फैलाकर उसे अपने साथ लगा लिया। वो दोनों एक साथ बैठे थे और मुहिब उन दोनों की गोद में बैठा सामने देख रहा था। शाइस्ता, नादिया और एजाज उनके पीछे खड़े थे, जबकि अनम को उन दोनों के साथ बैठना मुनासिब न लगा तो उठकर वो भी पीछे आ खड़ी हुई। वो इस कपल के साथ बैठकर क्या करती, तभी उठ गई। उनकी 2-4 फैमिली तस्वीर उतारी गई तो लरेब, सुजैन और हाला को भी खींचती उनके बीच कूद पड़ी। हम भी फैमिली ही हैं, उसने ऐलान किया और फिर कई तस्वीर उतरवाने के बाद बोली, एक आध तस्वीर इन दोनों की अकेले में भी तो बननी चाहिए। उठे ना, क्या अब बैठकर ही सारी तस्वीर उतरवानी है? लरेब दोनों को उठाती दूसरे व्यू की तरफ ले आई और फिर उनको मुख्तलिफ पोज सिखाने लगी। यूं करे, हाथ पकड़े, मुहिब को देखे, मुहिब को किस करे दोनों, जबकि बाकी सब उन्हें देखकर हंस पड़े। बस भाई बहुत हो गया, मेहंदी का फायदा उठाकर खूब देख लिया एक दूसरे को। हालांकि ना मिलने की बात रुखसती तक हुई थी। शाइस्ता फिर से विलन बन के चली आई। मामा अब बस भी करे, खत्म करे इस रस्म को। उन्होंने बेचारगी से कहा, तुम खत्म करो ये फोटोशूट और जाओ अपने मामू के पास, मेहमानों से मिलो उनके साथ। देख रहे हैं सब कि दूल्हे साहब को तो बस अपनी दुल्हन से ही फुर्सत थी। शाइस्ता की बात भी ठीक थी, वो आते ही रस्म में लग गए थे, किसी से मिले ही नहीं थे।
ठीक है जा रहा हूँ, मगर अपनी बेटी को किस तो कर लो। वो बेदिली से बोले और मुहिब को किस करने लगे जिसे एजल ने उठा रखा था। मेरा हीरो। उन्होंने मुहिब को किस की और जाने लगे, मगर फिर शरारत से मुस्कुराते पलटे और किसी को समझने का मौका दिए बगैर जल्दी से एजल के गाल पे भी किस कर डाला। एजल तो शाइस्ता, लारेब और सुजैन के सामने शर्म से पानी पानी ही हो गई। तौबा है, कैसा उतावला लड़का है ये। जा रही हो ये एक लगाऊं तुम्हें। शाइस्ता ने घूरी दिखाई तो वो झट से गायब हुए। तुम लोग करो भाई अपना फोटो शूट। शाइस्ता भी उनसे कहती चलेगी, तुम्हारा शोहर तो वाकई बहुत बेसब्रा हो रहा है एजल। पता नहीं आज की रात कैसे गुजरेगी उसकी। सुजैन बोली, वैसे मैं भी यही सोच रही हूँ, फारिस भाई तो आज पूरे दीवाने ही हो गए हैं। कल क्या बनेगा उनका जब मेरी दोस्त कातिल बनकर आएगी। लरेब ने भी उसे छेड़ने में अपना हिस्सा डाला। तंग मत करो तुम दोनों मुझे, और आप ही को बुलाओ, उनके साथ भी तो तस्वीर बनानी है मुझे। इसल चीमती हुई बोली, आज तो तुम सबके चक्कर में कबूतरी बन के रह गई हूं मैं, कभी यहाँ तो कभी वहां। लरे बड़बड़ाती हुई अनम को बुलाने चल पड़ी। तुम्हारे लिए सब बिल्कुल ख्वाब सा होगा ना, निकाह और बच्चे के बाद बकायदा ग्रैंड इवेंट होना, बच्चे की माँ बनने के बाद दुल्हन बनना, सब कितना अच्छा लग रहा होगा तुम्हें। सुजैन मुस्कुराते हुए बोली, जबकि एजल फौरी तौर पे मुस्कुरा न सके। बच्चे के बाद दुल्हन बनना कुछ अजीब न था, मगर ये मजबूरी उस पे आई कैसे कि वह बच्चे के बाद दुल्हन बन रही है, ये बस वही जानती थी, तभी मुस्कुरा न पाई। वैसे सफेद लिबास में आप बहुत प्यारी लगती है। एजल ने उसकी तारीफ करते हुए बात पलटी। थैंक्स। यहाँ आने से कबल अरहम तो थक ही नहीं रहा था तारीफें कर करके। ठीक कहते हैं सब, जब बीवी तैयार हो और शौहर उसकी तारीफ करे तो उसे अपनी तैयारी का सिला मिल जाता है। शौहर की तारीफ भरे लफ्जों से ज्यादा खुशी और किसी की तारीफ की नहीं होती। सुजैन अरहम को याद करती बोली, मगर आका ने तो मेरी तारीफ की ही नहीं। जिस कदर मोहब्बत में लिपटी नजरों से वो तुम्हें देख देख कर गए हैं, उसके बाद भी क्या इन लफ्जों की जरूरत है। वैसे हाँ, जरूरत तो होती ही है, भले नजरें सब कह जाए, मगर हम बीवियां लफ्जों के भी तलबगार होती है। सुजैन ने अपनी ये बात की तरदीद की। न सिर्फ आप ही बल्कि अंकल आंटी को भी ले आई हूँ, क्योंकि मैं बार बार एक एक को बुलाने नहीं जा रही। लरीब एजाज नादिया को भी ले आई थी, और फिर एजल सुजैन लारेब के साथ तस्वीर बनवाने के साथ अनब एजाज और नादिया के साथ भी बनवाने लगी, जबकि दूर दूर से नजरें बचाकर आगा फारिस उसे देखते रहे। उफ, मैं तो थक गई। जूता पहनकर भी पाँव दुखने लगे और इन कपड़ों में भी अब उलझन हो रही है। मामा, मैं जा रही हूँ चेंज करने। एजल अपना शरारा संभालती उठ खड़ी हुई। लो, तुम्हें उठता देख रोना शुरू कर दिया इसने। मुहिब उसे उठता देख रोने लगा था। मुहिब जान, मामा थक गई है ना, मामा को रेस्ट करने दो। आप दादू के साथ खेलो, शाबाश। पुप्पो, आप इसे कोई चीज थमा दे, कर जाएगा चुप। एजल मुहिब से कहने के बाद शाइस्ता से बोली, लरेब, तुम यहाँ बैठकर ठूंसती ही रहोगी, चलो आओ ना, तुम्हें नहीं करना ड्रेस चेंज। लरेब आज रात एजल के साथ ही रुकने वाली थी, सिर्फ आज की रात ही थी उसके पास एजल से मौज मस्ती करने के लिए। कल और परसों तो रुकने का कोई चांस ही नहीं था। यार, पूरे फंक्शन में मुझे तो टाइम ही नहीं मिला कुछ खाने का, मगर अब कसम से बहुत भूख लग रही है। तुम जाओ ना, मैं कुछ देर में आती हूँ। लारेब खाने में मसरूफ बोली। तुम अपना खाना ऊपर ही ले आओ ना, एजल बोली। मुझे अभी और भी खाना है, तुम जाओ, मैं खा के आराम से आऊंगी। लारेब ने ठेंगा दिखाया। ठूंसो मरो। एजल गुस्से से कहती शरारा संभाले सीने चढ़ने लगी। कमरे में आई तो आते ही धर्म से बेड पे गिर गई। इतना थकी हुई थी कि कपड़े बदलने की हिम्मत भी नहीं हो रही थी। आज का दिन तो बहुत थका देने वाला था। मेरी तो अभी से बस होगी, पता नहीं बाकी के फंक्शंस पे क्या बनेगा मेरा। हिम्मत करती वह कपड़े बदलने के लिए उठ ही गई, मगर अभी वार्डरोब की जाने पड़ी ही थी कि जब एकदम से किसी के कूदने की आवाज आई। ये आवाज टेरेस से उठी थी। एजल तो एकदम से उछल सी गई। ये कैसी आवाज थी, क्या वहां कोई है? वो सीने पे हाथ रखती अपने आप में बड़बड़ाई, कौन है वहां? आवाज वाजिया थी, तभी उसने टेरेस की तरफ बढ़ते हुए पूछा, शायद आवाज कहीं और से आई है, वरना यहाँ कौन आएगा। वो शानी उचकाती टेरेस पे देखने के बजाय दरवाजे से ही वापस मोड़ आई, मगर अभी पलटी ही थी जब किसी ने अकब से उसे बाहों में भर लिया। इस अचानक अवतार पे एजल का दिल उछल के हलक में आया और उसने एक जोरदार चीख मार डाली, मगर दूसरी चीख मारने से कबल उसके मुंह पे हाथ रख दिया गया। ओ फैसल, चिल्लाओ मत, ये मैं हूँ फारिस। आगा फारिस से फौरन से बताने में ही आफियत जानी, वरना वो अपनी चीखों से पूरे घर को कमरे में इकट्ठा कर लेती। आगा आप? वो उनका हाथ अपने मुंह से हटाती उनकी तरफ रुख करती बोली, आपने तो जान ही निकाल दी थी मेरी, मगर आप यहाँ क्या कर रहे हैं? उसका दिल ये जान कर कि वो आगा फारिस है वापस सीने में आया। तुम्हें देखने आया हूँ, जवाब हाजिर था, मगर आज देख तो लिया था आपने मुझे, और क्या भूल गए कि मामा और पुप्पो ने हमें एक दूसरे से तब तक मिलने से मना किया जब तक हमारी शादी नहीं हो जाती। एजल ने उन्हें उन दोनों पे लगी पाबंदी याद दिलाई। मैं नहीं मानता इन फजूल पाबंदियों को जो मामा और ममानी ने हम पर लागू कर रखी हैं। इतने दिन सब्र किया, मगर अब कल तक का सब्र मुझसे नहीं होता। तुम्हें आज इस रूप में देखने के बाद से तो बिल्कुल भी नहीं। जब से तुम्हें देखा है एजल, एक पल भी चैन नहीं पड़ा। बार बार तुम्हारा ये चांद सा चेहरा मेरी आंखों के सामने आ रहा था। इस जालिम समाज ने तो मुझे ढंग से अपनी दुल्हन को देखने ही नहीं दिया।
اس لیے میں چلا آیا چپ کر تمہیں قریب سے اور جی بھر کے دیکھنے کے لیے۔ وہ ایزل کی لٹ مروڑتے بیتابی سے بولے، تمہیں کہا تھا نا اپنی تصاویر بھیجنا، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری دلہن میری پسند کے جوڑے میں کیسی لگ رہی ہے، مگر تم نے نہیں بھیجی۔ جب وہ تیار ہو رہی تھی تو آغا فارس نے اسے کال کر کے کہا تھا تیار ہونے کے بعد اپنی تصاویر ضرور بھیجے۔ مجھے ٹائم ہی کہاں ملا آغا، تصاویر بھیجنے تو کیا بنانے تک کا، تیار ہوتے ہی ماما بلانے چلی آئی تھی، ایزل نے بتایا۔ اچھا مگر یہ مہندی کیوں نہیں لگائی تم نے؟ وہ مہندی کے پیلے جوڑے میں اوپر سے نیچے تک دیکھتے اس کے سونے ہاتھوں کو تھامے بولے، مہندی تو کل لگواؤں گی نا جب پارلر تیار ہونے جاؤں گی۔ اس نے وجہ بتائی مہندی نہ لگانے کی۔ خیر اب جب ٹیرس پھلانگ کر چپکے سے میرے کمرے میں آ ہی گئے ہیں، مجھے دیکھنے تو بتائیں کہ کیسی لگ رہی ہوں میں۔ اس وقت تو بتایا ہی نہیں آپ نے، جبکہ میں منتظر رہی۔ ایزل نے ان کی آنکھوں میں اپنے لیے ستائش دیکھتے ہوئے پوچھا، میری جان تمہیں دیکھنے کے بعد کچھ بولنے کے قابل رہا ہی کب تھا؟ ان کی بات بھی ٹھیک تھی، اسے دیکھتے ہی وہ کھو سے گئے تھے۔ اب تو بول سکتے ہیں نا، تو اب بتائیں کیسی لگ رہی ہوں؟ اس نے دوبارہ پوچھا۔ بالکل گیندے کا پھول۔ وہ ہنستے ہوئے بولے، ایسا کیوں کہہ رہے ہیں، خود ہی تو پسند کیا تھا آپ نے یہ پیلا جوڑا۔ وہ منہ بسوٹتی بولی، میں نے تو تمہارے لیے سفید جوڑا پسند کیا تھا، مگر پھر یاد آیا کہ میری ایزل کی خواہش ہے مہندی پہ پیلا جوڑا پہننے کی، مگر اب تمہارے ساتھ ساتھ میری بھی خواہش پوری ہوگی۔ وہ کیسے؟ ایزل نے پوچھا۔ وہ ایسے کہ اس پیلے جوڑے میں تمہارا چاند سے چمکتا چہرہ دیکھ کر یوں لگ رہا ہے جیسے گیندے کے اندر سفید گلاب کھلایا ہو۔ وہ اس کے گداس چہرے پہ انگشت شہادت پھیرتے بولے تو وہ واقعی کھل اٹھی تھی۔ سوچ رہا ہوں آج اس سادہ سے پیلے جوڑے میں سادہ ہی میک اپ میں تم اتنا غضب ڈھا رہی ہو تو کل تو سرخ جوڑے میں سچ سمجھ کر مجھ پر بجلیاں ہی گراؤ گی، پوری قیامت لگو گی کل تو۔ وہ کل کا سوچ کر ابھی سے دل تھام بیٹھے تھے، جبکہ ایزل ان کی تعریف پہ جھیم کے نظریں جھکا گئی تھی۔ کل بھی ایسے ہی شرماؤ کی جانا؟ وہ اس کا جھکا چہرہ اٹھاتے شوخی سے بولے۔ آگا آپ بھی نہ۔ انہوں نے اس کا چہرہ تو اٹھایا مگر وہ نظریں ابھی بھی جھکائے ہوئے تھی، میرے دیکھنے پر، میرے پہلو میں بیٹھنے پر اور میری پناہوں میں آنے پر۔ کل تو لگتا ہے میڈم شرم کے سمندر میں ڈوب ہی جائیں گے۔ وہ اسے مسلسل چھیڑ رہے تھے۔ آگا چپ کر جائے نا۔ وہ شرم سے سرخ پڑتی بولی، میں کیوں کروں چپ؟ میری باتوں پہ شرم کے مارے چپ پڑ جانے کے لیے تم ہو نا، ویسے جانم چپ مت ہوا کرو نا، وہ ناباز آئے۔ آپ مجھے چپ نہیں دیکھنا چاہتے تو ایسی باتیں کیا ہی مت کرے۔ ایزل نے حل پیش کیا، تم ایسا کرو چپ ہی رہ لیا کرو۔ ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ تو اپنی باتوں سے باز آنے والے نہیں۔ یہ کام کبھی آپ بھی کر لیا کریں، جب دیکھو کوئی نہ کوئی شوق جملہ مجھ پر اچھال رہے ہوتے ہیں۔ آپ کی زبان آج کل تو کچھ زیادہ ہی کھجلی کر رہی ہے۔ وہ برجستگی سے بولی، وہ اس لیے کہ شادی کا دن قریب جو آتا جا رہا ہے، اس زبان پہ کنٹرول نہیں ہو رہا، مگر شکر کرو ہاتھوں کو ابھی تک کنٹرول میں رکھا ہوا ہے، انہیں آؤٹ آف کنٹرول کل کروں گا۔ وہ ڈبل میننگ انداز میں بولے تو ایزل نے ان کے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے جھٹ پیچھے ہونا چاہا جو ابھی سے کنٹرول ہونے کے بے چین تھے۔ ڈونٹ بی افریڈ، آئی ایم یور ہسبینڈ سویٹ ہارٹ۔ وہ ایک آنکھ دبا کر بولتے اس کی طرف بڑھے اور اچھا کر اسے کمر سے پکڑ لیا۔ شوہر ہونے کا فائدہ مت اٹھائیں، آپ شرافت سے دور کھڑے رہیں۔ ایزل نے خود کو چھڑوانا چاہا۔ شوہر کی بیوی کے لیے شرافت یا شوہر اور بیوی میں شرافت، یہ کچھ مسفٹ سا نہیں لگتا تمہیں؟ وہ اس کی کمر پہ 2 انگلیوں کی چال چلتے بولے، اور رہی فائدے کی بات تو شوہر ہونے کا صحیح فائدہ تو میں کل اٹھاؤں گا، ابھی تو بس تمہیں اٹھانے کو جی چاہ رہا۔ انہوں نے کہنے کے بعد ایزل کو دور ہٹنے کا موقع دیے بغیر اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ کیا کر رہے ہیں آقا، چھوڑیں، نیچے اتارے مجھے۔ ایزل سٹپٹا سی گئی۔ میری باہوں میں کوئی مسئلہ ہے کیا تمہیں؟ انہوں نے گھورتے ہوئے پوچھا۔ کوئی مسئلہ نہیں آقا، مگر مجھے لگتا ہے کہ کوئی آ رہا ہے شاید، آپ پلیز مجھے نیچے اتاریں اور جائیں یہاں سے۔ ایزل نے انہیں یہاں سے بھیجنا چاہا۔ کوئی نہیں آ رہا، مجھے بگانے کی خاطر زیادہ چالاک مت بنو۔ انہیں لگا ایزل جھوٹ بول رہی ہے، اور ویسے بھی میں ڈرتا نہیں ہوں کسی سے، آنے دو جسے آنا ہے، کہہ دوں گا کہ اپنی بیوی سے ملنے آیا ہوں، کسی کی ہمت نہیں کہ مجھے روک سکے۔ وہ نڈر بنتے بولے تو ایزل ہنس پڑی، مگر تبھی اس کے نام کی پکار اٹھی جس پہ ایزل کی ہنسی تو غائب ہوئی ہی، آغا فارس بھی چپ کرنا ہوئے۔ ایزل، یہ آواز انم کی تھی جو اسے پکار رہی تھی۔ ارے یہ تو انم ہے۔ وہ گھبرائے۔ ہاں یہ تو آپ ہی ہیں، مگر آپ ہی سے اتنا کیوں گھبرا رہے ہیں؟ ابھی تو کوئی کہہ رہا تھا کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ ایزل نے ان کی نقل اتارتے ہوئے کہا، ہاں تو نہیں ڈرتا میں کسی سے، وہ پھر سے چوڑے ہوئے، مگر میں ضرور ڈرتی ہوں، اس سے پہلے آپ ہی اوپر ہیں، آپ یہاں سے غائب ہوں۔ ایزل نے انہیں آنکھیں دکھاتے ہوئے یہاں سے کھسک جانے کا کہا۔ نہ جی نہ، میں تو نہیں جا رہا کہیں۔ وہ مزے سے کہتے اسے نیچے اتارے، خود دھرم سے بیڈ پہ جا گرے۔ اف آگا کیا کر رہے، اٹھے یہاں سے۔ ایزل نے گھبراتے ہوئے کہا، ڈرو مت میری جان، انم ہی تو ہے، وہ نہیں بتائے گی کسی کو، وہ ریلیکس ہے۔ ایزل، انم کی آواز پھر سے آئی تھی، مگر اب کی وہ زینے چڑھتی اسے پکارتی آ رہی تھی۔ آپ کو زیادہ پتا ہے کہ صرف آپ ہی ہیں، کیا پتا ساتھ ماما بھی ہوں، اور پپھو بھی تو ابھی تک یہی ہیں۔ بات انم کی ہوتی تو ایزل کو بھی کوئی ڈر نہ تھا، پر اگر ساتھ نادی اور شائستہ ہوتی تو ایزل تو شرم کے مارے منہ چھپانے لگ جاتے کہ اس کے میاں سے صبر نہیں ہوا اور ٹیرس کود کر ملنے چلا ہے۔ کیا ممانی اور ماما بھی؟
वो उछल कर खड़े हुए। फिर तो मैं चलता हूँ। और फिर फुर्ती दिखाते टेरेस की तरफ लपके, मगर फिर कुछ याद आया तो वापस पलटे। क्या हुआ, जाए ना? एजल ने उन्हें वापस आता देखा। ये तो भूल ही गया था। कहते हुए उन्होंने एजल के माथे और दोनों गालों पे किस दी और उसे आंख मारते हुए वापस चल दिए। आगा भी ना। जबकि एजल हंसती। एजल, कब से आवाजें दे रही हूँ तुम्हें, सुन क्यों नहीं रही तुम? तभी दरवाजा खोले अनम चले आई। आप ही, मैं वो क्या मैं वो मुझे बताओ कि अभी कुछ देर पहले चीख तुमने मारी थी। मुझे नीचे आवाज आई जैसे तुम चीखी हो। अनम का कमरा चूंकि जीनों के साथ ही था, तभी ये आवाज सबसे पहले उस तक पहुंची। चीख? कैसे चीख? मुझे तो नहीं पता। वो लाइल्मी से शाने उचकाती बोली, मगर मुझे ऐसा लगा जैसे तुम चिल्लाई। अनम ने आवाज वाकई सुनी थी। आपका वहम होगा आप ही। वहम तो नहीं था, आवाज तो आई थी। और ये तुम इतना ब्लश क्यों कर रही हो? एक मिनट, मैं समझ गई। अभी फारिस आए थे ना? एजल के सुर्ख पड़ते रुखसार देखकर अनम को समझने में देर न लगी कि अभी कोई उससे मिलकर गया है, और वो कोई यकीनन फारिस था। नहीं तो आगा भला कहाँ से आने लगे? एजल शाने उचका कर बोली, जब मिलने के लिए तड़प सच्ची हो तो रास्ते तो निकल ही आते हैं। वो कहाँ से है और कहाँ से गए मुझे सब पता है। अनम भी सब समझती थी। रोज टेरेस पे खड़ी होकर उन्हें अपना दीदार करवाती हो, कि भी यहाँ से छुप छुप कर उन्हें लॉन में बैठा देखती हो। वीडियो कॉल तो तुम दोनों की बंद नहीं होती। तुम दोनों क्या करते फिर रहे हो, मुझे सब नजर आता है। अनम मुस्कुराती हुई बोली, मगर आप ही, आप मामा और पप्पो को मत बताइएगा। उन्हें लगता है कि मैं फर्माबरदारों की तरह उनकी बात मान रही हूँ, मगर उन्हें पता चला कि ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा तो उन्हें बुरा लगेगा। एजल ने अनम को इमोशनल करना चाहा। ड्रामे मत करो, इस मामले में तुम्हें मामा पप्पो का कितना ख्याल है सब अच्छी तरह जानती हूँ। मैं तो अभी जा रही हूँ उन्हें बताने। अनम धमकियां में इस लहजे में बोलती जाने लगी, मगर तभी एजल ने लपक कर उसे रोका। आप ही ऐसा मत कीजिएगा प्लीज। अगर आप मामा और पप्पो को नहीं बताएंगी तो मैं आपका एक काम करूंगी। एजल ने मिन्नत करने के साथ उसकी मदद करना चाहिए, मगर किस काम में ये वही जानती थी। कैसा काम? अनम ने पूछा। मैं अभी के अभी आपको हारिस भाई से मिलवा सकती हूँ। एजल ने हारिस से मुलाकात कराने का लालच दिया। क्या? जबकि अनम हैरत से चिल्लाई, आहिस्ता चिल्लाए। मैं अभी आका से कहती हूँ कि हारिस भाई को बुलाएं। और तुम पागल हो क्या एजल? खबरदार जो तुमने ऐसा कुछ किया तो। अनम उसे टोकती हफ्की से बोली, क्यों, इसमें बुराई क्या है? किसी गैर से थोड़ी ना मिलना है, शोहर ही है आपके। एजल भी बर्जस्तगी से बोली, फिर भी तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी। और अब छोड़ो इन बातों को। तुमने अभी तक कपड़े क्यों नहीं चेंज किए? नीचे तो बोल कर आई थी कि मैं कपड़े चेंज करने जा रही हूँ, थक गई हूँ, सोने वाली हूँ, वगैरह वगैरह। उसे अभी तक उन्हीं कपड़ों में खड़ा देख अनम ने पूछा। बस अभी चेंज करने ही वाली थी, और नींद का तो यूं ही सबके सामने कह दिया, वरना आज रात कहाँ नींद आएगी आपकी बहन को? एसला का फारिस के ख्यालों में खोती बोली, हाँ हाँ, आज रात भला कैसे नींद आएगी तुम्हें? आखिर को कल अपने आका की दुल्हन जो बनना है तुम्हें। अनम ने उसे टहोका देते हुए छेड़ा, नींद तो आपको भी नहीं आने वाली, आखिर को कल मिसेस हारिस जो बनने वाली हैं आप। एसल ने भी उसे के अंदाज में कहते हुए उसे टहोका दिया तो वो शर्मा गई। मिसेस हारिस तो बन चुकी हूँ। अनम इतराहट से बोली, हाँ, मगर दुनिया वालों के सामने तो कल बनेगी ना, सुर्ख जोड़ा पहनकर। एसल ने आंख दबाकर कहा, अपनी दफा देखो कैसे शर्मा रही है। अनम की शर्म वाकई देखने लायक थी। पता है एसल, मुझे तो अभी भी यकीन नहीं आ रहा कि कल वाकई मेरी हारिस से शादी होने जा रही है। जिसे मैंने चाहा कल वाकई मैं उसे हासिल करने वाली हूँ। ये सब मुझे एक ख्वाब सा लग रहा है, एक हसीन ख्वाब सा। ऐसा लग रहा है आंखें खोलूंगी तो हमेशा की तरह ये ख्वाब भी टूटकर तल्ख हकीकत का रूप धार जाएगा। हर बार किस्मत धोखा देती आई है, और अब जब साथ दे रही है तो यकीन करना मुश्किल हो रहा है। अनम का दिल खूबसूरत एहसास से भरा हुआ था। आप हारिस भाई की दुल्हन जरूर बनेंगे, ये मैं आपको यकीन दिलाती हूँ। आप बस लेट जाएं और आंखें बंद करके बस उनके बारे में सोच सोच कर खुश होती रहें, और जब आंखें खोलेंगी तो देखना एक हसीन सवेरा आपका मुंतजिर होगा। एहसन उसका हाथ थामती उसे हर खौफ से आजादी दिलाने की कोशिश करती बोली, अभी आंखें बंद करके लेटने का टाइम नहीं है मोहतरमा, ये काम तुम करो, क्योंकि मुझे तो अभी चेंज करना है, और कल के ड्रेस के साथ की ज्वेलरी जूता सब कैरी में रखने हैं जो पार्लर लेकर जाना है। कल कुछ भूल गई तो परेशानी पड़ जाएगी। शादी के बिखेरे में कौन हमें सामान पहुंचाता रहेगा, ये तैयारी हमें खुद करनी पड़ेगी। सो तुम भी अपना सामान एक जगह इकट्ठा करके रखो। कल ये ना कहना फलां चीज नहीं मिल रही। अनम को तो इस मामले में काफी फिक्र थी। सब सेट है अभी, देखना कल किसी चीज की कमी नहीं रहेगी। वो बेफिक्री से बोली, देख लूंगी। अनम मुस्कुरा कर कहती कमरे से निकलने लगी। वैसे आइडिया बुरा नहीं है, अगर हारिस भाई की आप ही से मुलाकात करवा दूं तो। एसल ने जो बात महज अनम को छेड़ने के लिए कही थी, अब उस पर अमल करने का सोच रही थी। आप ही सुने। अनम कमरे से निकलने को थी जब एसल ने पुकारा, कपड़े बाद में चेंज कीजिएगा, पहले मुझे खाने का कुछ ला दे, बहुत भूख लगी है, और खाया तो आपने भी नहीं। जल्दी लाए, मिलकर खाते हैं। एजल को कुछ खास भूख तो ना थी, मगर अनम को काम पे लगाकर कपड़ों से ध्यान तो हटाना था। मेरा तो मेहंदी की रस्म में मीठा खिला खिलाकर ही सबने पेट भर दिया, मगर तुम्हारे लिए ले आती, बल्कि लारेब से कहती है। अनम तो फुल थी, और फो आपी, मीठे के बाद नमकीन की तरफ तो होती ही है, लारेब को मारें गोली।
مجھے نہیں پتا، آپ میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائیں گی تو ہی میں کھاؤں گی۔ ایزل ضدی پن سے بولی، اچھا بابا تھوڑا سا کھا لوں گی۔ انا مسکرا کر کہتی کمرے سے نکل گئی، جبکہ ایزل آدھی ٹانگیں بیڈ سے نیچے لٹکائے لیٹتی آغا فارس کے خیالوں میں کھو گئی۔ اف، میں مزے سے لیٹ گئی، بھول گئی کہ آغا کو کال کرنی تھی۔ وہ سر پہ ہاتھ مارتی اٹھی اور انہیں کال ملا کر حارث کے متعلق بات کرنے لگی۔ حارث تم کہاں جا رہے ہو؟ 12:30 ہو رہے تھے اور حارث تبھی چال چلتا لاؤنج کے دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا جب انوشی چلی آئی۔ تم سوئی نہیں ابھی تک؟ اس نے دانستہ حیرت سے پوچھا۔ مجھے اتنی جلدی نیند کہاں آتی ہے؟ سادی بھی اٹھ گیا تھا، اس کے لیے دودھ لینے جا رہی تھی۔ وہ فیڈر بنانے اٹھی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے جاؤ، وہ بولا، مگر تم کہاں جا رہے ہو یہ تو بتاؤ۔ اصل جواب تو وہیں رہ گیا تھا، میں کہیں نہیں، بس یہیں لان میں واک کرنے۔ اس نے جھوٹ گڑا، یہ کپڑے شپڑے پہن کے ہاتھ میں گاڑی کی چابی لیے تم لان میں واک کرنے جا رہے ہو؟ وہ بھی رات کے 12:30 بجے؟ سچ سچ بتاؤ کہاں جا رہے ہو؟ وہ مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھتی پوچھنے لگی، جبکہ حارث اس کی بات پہ سٹپٹا سا گیا۔ جھوٹ بولنے سے قبل یہ تو سوچا ہی نہ تھا اس نے۔ وہ دراصل ایک ایمرجنسی آ گئی، میں ہاسپٹل جا رہا ہوں۔ یہ بہانہ قابل قبول تھا۔ حارث، تمہاری شادی ہے، شادی کے دنوں میں تو سکون کر لو۔ انوشا نے ماتھے پر بل لیے کہا نا انوشا یار، ایمرجنسی ہے۔ اسے جلدی جانا تھا اور انوشا اس کا وقت برباد کر رہی تھی، تبھی اجلت میں بولا، تو ایمرجنسی میں باقی ڈاکٹرز کیا سوئے ہوتے ہیں؟ انوشا بولی، اس لیے میں تمہیں نہیں بتا رہا تھا۔ وہ چڑ کر بولا، اچھا ٹھیک ہے جاؤ، مگر جلدی آ جانا، صبح تک وہیں مت بیٹھی رہنا، امی کو پتہ چلا تو بولیں گی۔ انوشا نے آخر جان چھوڑی، امی جان کو مت بتانا، میں جلدی آ جاؤں گا۔ حارث کہتا جلدی سے باہر نکل گیا۔ بتانا کہاں سے، امی جان تو سو چکی ہیں۔ انوشا بڑبڑاتی کچن کی طرف چل پڑی۔ ماما آپ سو جائیں، باقی کے کام صبح دیکھ لیجیے گا، تھک گئی ہوں گی آپ بھی۔ آغا فارس نیچے آئے تو شائستہ کو بگھیرا سمیٹتے پایا۔ یہ کچھ چیزیں دیکھ رہی تھی میں، عروسہ اور رابعہ کی ہیں، اب یہ ایزل کو تو دینے سے رہی تو سوچا ملازماؤں میں بانٹ دوں گی۔ صبح شاپرز بنا رہی تھی، بس یہ کر لوں پھر سوتی ہوں۔ عروسہ اور رابعہ کے بالکل نئے کپڑے، جوتے، جیولری، بیگز اور دیگر کئی چیزیں تھیں جو انہوں نے سنبھال کے رکھی تھی۔ عروسہ کی کئی چیزیں تو انہوں نے اس کے جانے کے بعد ہی ضرورت مندوں میں تقسیم کر دی تھی، مگر وہ چیزیں جو عروسہ نے چھو کے بھی نہیں دیکھی تھی وہ شائستہ نے سوچا کہ اپنی تیسری بہو کے لیے رکھ لیں گی، اتنے پیار سے جو انہوں نے خریدی تھی۔ مگر انم اور ایزل ان کی پیاری بچیاں تھیں، انہیں وہ چیزیں جو عروسہ کو ذہن میں رکھ کے لی تھی دینے کو دل نہ راضی ہوا، تو انہوں نے سنبھال دی۔ مگر اب ایزل کی بھی کافی زیادہ خریداری کی تھی تو پہلے والی چیزیں نکال رہی تھی جو انہوں نے انم کے لیے لی تھی، اسے اپنی بہو کی حیثیت سے دینے کو وہ سب وہ انم کو دے چکی تھی۔ بھلے وہ ان کی بہو نہ بن سکی مگر وہ چیزیں شائستہ کی نظر میں اسی کی تھی۔ ماما، رابعہ کی چیزیں مت دیجیے گا کسی کو پلیز۔ آقا فارس کا دل گوارا نہیں کرتا تھا کہ وہ رابعہ کی چیزیں کسی اور کے تن پہ سجا دیکھے۔ تو پھر کیا کروں فارس، اتنے سالوں سے تمہارے کہنے پہ سنبھال رکھی ہیں، اب یہ بڑی بڑی خراب ہو جائیں گے۔ بلکہ دیکھو کتنے ڈریسز کا تو رنگ بدل گیا، جوتے بھی کچھ اپنی اصل حالت میں نہیں رہے۔ آغا فارس کے منع کرنے پہ آج تک یہ چیزیں شائستہ نے کسی کو نہیں دی تھی۔ پتہ نہیں کیوں ماما، پر میرا دل نہیں مانتا کہ رابعہ کی چیزیں کوئی اور استعمال کرے۔ پتہ نہیں کیوں ماما، پر میرا دل نہیں مانتا کہ رابعہ کی چیزیں کوئی اور استعمال کرے، بھلے وہ خود آج ہم سب کے بیچ میں نہیں ہے یہ سب پہننے کے لیے، مگر کوئی اور پہنے یہ بھی میرا دل گوارا نہیں کرتا۔ ان چیزوں پہ اس کا لمس ٹھہرا ہے، اس کی خوشبو آتی ہے مجھے ان چیزوں میں سے، اس کا لمس اور خوشبو کوئی ختم کر دے یہ سوچ کے ہی تکلیف ہوتی ہے۔ ان کا دل نہیں مانا تھا، سیدھی سی بات تھی۔ صحیح کہا تم نے کہ آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں ہے جو ان چیزوں کو استعمال کر سکے، اور جب وہ نہیں ہے تو چلو کوئی ضرورت مند ہی کر لے، بھلا ہو جائے گا کسی کا۔ بالکل نیا سامان ہے، کہیں کوئی خرابی نہیں، جس میں تھی وہ الگ کر دیا، اب بتاؤ کیا کروں۔ شائستہ تو چاہتی تھی کہ کسی کے کام آ جائیں یہ چیزیں۔ آپ ایک کام کریں ماما، یہ ساری چیزیں چچی جان کو دے دے، جانتا ہوں انہیں تکلیف ہوگی مگر یہ ان کے سکون کا باعث بھی ہوں گی۔ انہوں نے رابعہ کی باقی چیزیں بھی تو سینے سے لگا رکھی ہیں، تو یہ بھی صحیح، ان سے زیادہ اس کی چیزوں کو کوئی نہیں سنبھال سکتا۔ بچھڑے ہوئے انسان سے وابستہ چیزیں جہاں تکلیف دیتی ہیں وہی سکون کا باعث بھی ہوتی ہیں۔ آغا فارس نے اپنی طرف سے بہترین حل پیش کیا۔ ٹھیک ہے، پھر میں یہ چیزیں پھر کبھی دے دوں گی۔ وہ رابعہ کی چیزیں سمیٹتی بولی، پھر کبھی کیوں، کل آئیں گی نا وہ، تب دے دیجیے گا واپسی پہ۔ کل انہیں بارات میں بھی آنا تھا۔ اچھا نہیں لگتا فارس، وہ پہلے ہی آج پورے فنکشن پہ تمہارے ساتھ ایزل کو دیکھ کر اپنی بیٹی کو یاد کرتی رہی، تمہارے ساتھ بیٹھی ایزل میں رابعہ کو ڈھونڈتی رہی۔ اب میں کل اسے یہ چیزیں دوں گی تو اسے لگے گا کہ نئی بہو آ گئی تو پرانی بہو کی چیزیں گھر سے نکال پھینکی۔ شائستہ وہ سوچ رہی تھی جو آقا فارس نہ سوچ سکے۔ ہاں یہ بھی ہے، چلیں پھر جب آپ کو مناسب لگے انہیں دے دیجیے گا، مگر ابھی تو سمیٹیں گے اور جا کر سو جائیں۔ انہوں نے خود بھی چیزیں سمیٹنے میں شائستہ کی مدد شروع کر دی اور تبھی ڈور بیل بجی۔ اس وقت کون آ گیا؟ 12:45 ہو رہا تھا، تبھی شائستہ بولی، حارث آیا ہوگا۔ آغا فارس نے بتایا۔ حارث، مگر اس وقت کوئی کام ہے کیا؟ کل اس کی شادی تھی اور آج وہ 1 بجے یہاں چلا آیا تھا، تبھی شائستہ نے استفسار کیا۔
جی ماما، کچھ ڈسکشن کرنی تھی چونکہ کل کے فنکشن کے لیے دونوں نے اکٹھا انتظام کیا تھا. دونوں کی بارات ایک ہی جگہ جانی تھی. مل کر سب طے کر لیا تھا تو شائستہ کو لگا کہ اسی سلسلے میں کچھ ڈسکس کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، میں کاشفا سے کہہ دیتی ہوں کہ تم دونوں کے لیے جوس کے ساتھ کچھ لے آئے. اب حارث کی خاطر تواضع بھی تو کرنی تھی. آپ اسے کہہ کے روم میں ہی بھجوا دیجیے گا. سامنے سے آتے حارث کو دیکھتے آگا فارس شائستہ سے بولے تو وہ سر ہلاتی حارث کے سلام کا جواب دیے کاشفا کو آوازیں دیتی کمرے میں چلے گی. شادی کے دنوں میں کام بہت بڑھ جاتا تھا. تبھی شائستہ نے 2 ملازموں کو کوارٹر میں ہی ٹھہرا لیا تھا. بڑی سپیڈ سے آئے ہو، بہت بے صبرے لگتے ہو تم تو. حارث سے بغل گیر ہوتے وہ شرارت سے بولا. ابھی تو 5 منٹ میرے انوشے نے ضائع کیے سوالات کر کر کے. کہاں جا رہا ہوں، کیوں جا رہا ہوں، کب تک آؤں گا. امی جان سو گئی تھی ورنہ وہ تو اس سے بھی ڈبل سوال کرتی. ہاسپٹل میں ایمرجنسی کا بہانہ کر کے آیا ہوں. حارث نے ہنستے ہوئے بتایا. یہ بھی ایمرجنسی ہے مگر گھر کی. تمہاری سالی صاحبہ نے بڑی عجلت میں بلایا ہے تمہیں کیونکہ تمہاری دلہن مہندی کے کپڑے چینج کرنے اور سونے کے چکروں میں ہے. آگا فارس نے وہ بتایا جو انہیں ایزل نے بتایا تھا. تو پھر کیا پلان ہے باس؟ حارث نے پوچھا. پلان تو سیدھا سا ہے مگر راستہ الٹ ہے. تمہیں سیدھے راستے سے جانے کی بجائے الٹے راستے سے جانا پڑے گا اپنی بیگم سے ملنے، اور وہ راستہ اوپر سے نکلتا ہے. سو چلو آ جاؤ میرے روم میں. وہ اسے لیے اپنے کمرے میں چلے آئے. کاشفا بھی جوس اور دیگر لوازمات لیے چلے آئی مگر اس وقت حارث کو صرف انم چاہیے تھی، یہ سب نہیں. جوس تو پی لو کم از کم، تب تک میں ایزل کو میسج کر لوں. انہوں نے جوس کا گلاس حارث کی طرف بڑھایا جسے حارث گھونٹ گھونٹ پینے لگا کیونکہ وہ فریش ایپل جوس تھا، گھر کا بنا ہیلتھی جوس. جبکہ آگا فارث ایزل کو میسج کرنے لگے. ہو گیا تمہارا کام، تم جاؤ اپنی بیگم سے ملنے، تب تک میں چلا شاور لینے. کچھ دیر بعد جب ایزل کا جوابی میسج موصول ہوا تو وہ حارث سے بولے تو وہ جھٹ سے گلاس رکھ کے اٹھ کھڑا ہوئے. ویسے کیسے پھلانگ لیتے ہو دیواریں، کوئی دیکھتا نہیں کیا؟ ٹیرس کے دروازے پہ کھڑا وہ بولا. جب ملنے کی تڑپ سچی ہونا میرے دوست، تب انسان سرحدیں تک پھلانگ جائے. یہ چھوٹی سی دیوار کیا چیز ہے؟ آگا فارس کا جواب بھی انہی کی طرح نرالا تھا. وہ تو ٹھیک ہے پر کم از کم ٹیرس کا یہ ایئر بلون جتنا بلب تو بجھا دے. بندہ تو بندہ، بندے کے اندر کا بھی سب دکھ رہا ہے اس میں سے. حارث نے اپنے سر پہ لٹکتے فانوس نما بڑے سے بلب کو دیکھتے ہوئے کہا. عموماً میں یہ بلب جلاتا نہیں ہوں، بس یہاں ہلکی سی روشنی کا عادی ہوں، مگر چونکہ تیری یار کی شادی ہے تو جہاں باقی گھر روشن ہے وہیں اسے بھی روشنی بخش دی. خیر بند کر رہا ہوں. آقا فارس نے بلب کا بٹن اٹھا دیا تو ٹیرس پہ روشنی قدرے کم ہوئی. انہیں بھی بجھا دیتا تو مہربانی ہوتی. حارث کا اشارہ پورے گھر کی ڈھکی ننھی لائٹس کی طرف تھا. ان کا کنیکشن نیچے ہے بیٹا، اور تمہیں روشنی سے مسئلہ ہی کیا ہے؟ یوں بزلوں کی طرح برتاؤ کیوں کر رہے ہو؟ آقا فارس نے اسے تاؤ دلانا چاہا. مجھے مسئلہ اس سے ہے کہ کوئی انم کو مجھ سے ملتا نہ دیکھ لے. گھر والوں کی بات اور ہے مگر لوگوں کی اور. میں نہیں چاہتا انم پہ کوئی بات ہے. مجھے کہاں خیال تھا کہ تم نے روشنیوں کو ہی پہرے دار بنا رکھا ہے. اسے صرف انم کا خیال تھا. میرے بھائی کوئی نہیں دیکھے گا اس وقت. سامنے کے 2 گھر خالی ہو چکے ہیں جبکہ اس سے ہٹ کے ایک گھر میں بوڑھے میاں بیوی اور ایک میں نیا شادی شدہ جوڑا رہتا ہے. یہاں فساد پھیلانے والے لوگ نہیں رہتے، اور اگر رہتے بھی ہیں تو کم از کم ہمارے آس پاس بالکل نہیں ہے. بے فکر ہو کے دیوار پھلانگو، یہ نہ ہو انم سے ملنے سے رہ جاؤ. آگا فارس نے اسے بے فکر کرنے کو اب آس پاس کے گھر اور ان کے مکینوں کا بتایا. سامنے کے 2 گھر ایک ہی فیملی کے تھے جو سیل کرنے کو یہاں سے جا چکے تھے، جبکہ اطراف کے گھروں میں تو کبھی آگا فارس نے بھی کوئی بندہ نہیں دیکھا تھا تو کوئی انہیں کیا دیکھتا. ہائے سویٹ ہارٹ، وہ حارث سے کہتے خود ریلنگ پہ آئے. ساتھ والے گھر کے لان میں کھڑی ایزل کو دیکھ کر ہاتھ ہلاتے بولے. جواباً ایزل نے بھی ہاتھ ہلایا. اس کے بعد وہ اسے فلائنگ کس بھیجنے لگی. او بھائی بس کر یہ مجنو والی حرکتیں. حارث اس پہ ہنستا بولا. مجنو ہوں تو حرکتیں بھی مجنو والی ہی کروں گا نا. انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ بھی کسی مجنو سے کم نہیں ہے. ہاں یہ تو ہے. خیر موسم کتنا خوشگوار ہے آج. حارث ٹھنڈی ہواؤں کو سینے میں بھرتا بولا. ہاں اب تو تمہیں خوشگوار ہی لگے گا، آخر کو محبوب سے ملنے جو جا رہے ہو. آگا فارس نے اسے چھیڑا. اور محبوب کو خبر ہی نہیں. وہ ہولی سے ہنسا تھا. اچھا سنو، انم آ چکی ہے. تبھی ٹیرس پہ کسی کی موجودگی کا احساس ہوا تو آگا فارس آگے ہو کر برابر والے ٹیرس پہ انم کو دیکھتے بولے. تم وہاں جاؤ، میں شاور لینے جا رہا ہوں. حارث سے کہتے وہ کمرے میں چلے. بالوں میں ہاتھ پھیرا تو ایزل کی انگلیوں کا لمس سر میں محسوس ہوا. انگلیوں پہ ہلکا سا تیل لگ گیا جو ایزل نے لگایا تھا، اور تبھی نظر قمیض پہ بھی ڈالی جہاں اس کے سبب تیل کی بوندیں گری تھی. ان بوندوں کے نشانات کو دیکھ کر بے ساختہ ان کے چہرے پہ مسکراہٹ توڑ گئی. انہوں نے ان نشانات پہ انگلی پھیری اور مسکراتے ہوئے وارڈروب سے کپڑے نکالے واش روم میں گھس گئے. انم، لریب اور ایزل تینوں مل کر بیٹھی ہوئی تھی جب ایزل کے موبائل کی میسج ٹیون بجی. اس نے دیکھا تو آقا فارس کا میسج تھا. میسج پڑھ کر وہ مسکرا دی. لریب چلو نا، لان میں چلتے ہیں، کمرے میں گھٹن سی ہو رہی ہے. ایزل میسج پڑھتی ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی. یہ تمہیں بیٹھے بٹھائے کہاں سے گھٹن لگ گئی؟ کوئی گھٹن نہیں ہے، سب ٹھیک ہے، بیٹھ جاؤ یہاں واپس. میں نہیں جا رہی اس وقت کہیں. رات کا 1 بج رہا ہے اور محترمہ کو لان میں جانے کی پڑی ہے. لریب مسے سے بیڈ پہ بچھ کے بیٹھی تھی. موسم اچھا تھا تبھی آج اے سی آن نہیں کیا گیا تھا اور ٹیرس کا دروازہ ہوا کے لیے کھول رکھا تھا. پھولوں کے بھینی بھینی مہک بھری ہوا اندر آ رہی تھی. بکو مت اور چلو میرے ساتھ. ایزل اسے آنکھیں دکھاتی بولی.
ٹھیک ہی تو کہہ رہی ہے لاریب، اس وقت کیا سوچی تمہیں لان میں جانے کی؟ تازہ ہوا چاہیے نا تو ٹیرس پہ چلی جاؤ۔ انم نے مداخلت کی، ٹیرس پہ تو آپ جائیں۔ ایزل دل ہی دل میں بولی، آپ ہی کہا نا گھٹن ہو رہی ہے، دل چاہ رہا ہے کچھ دیر سبزے میں بیٹھنے کا، اکیلے جانے کو دل نہیں کر رہا، تبھی اس سے کہہ رہی ہوں، مگر اس کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ ایزل پچارکی سے بولی، لاریب نہیں جانا چاہ رہی تو بیٹھے رہنے دو اسے، چلو میں چلتی ہوں تمہارے ساتھ۔ انم لاریب کے آرام اور ایزل کی خاطر خود جانے کو اٹھی۔ نہیں نہیں، آپ نہیں جا سکتی، جبکہ ایزل کے منہ سے ایک دم سے نکلا، کیوں؟ میں کیوں نہیں جا سکتی؟ میرے جانے پر کوئی پابندی ہے کیا؟ انا ملچی اس کے اس طرح منع کرنے پہ، اوفو آپی، مجھے لاریب سے کچھ باتیں بھی کرنی ہے نا۔ ایزل کو سمجھ نہ آئی کہ کیا بہانہ بنائے۔ اچھا بابا، لاریب چلی جا تھوڑی دیر اس کے ساتھ۔ انم نے لاریب کو پیار سے کہا، آپ کہہ رہی ہیں وہ بھی اتنے پیار سے تو چلی جاتی ہوں۔ وہ موبائل چھوڑے اٹھ کھڑی ہوئی، ہاں میرے کہنے سے تو موت پڑتی ہے نا۔ ایزل ہفکی سے بولی، کیا تکلیف ہے، چل تو رہی ہوں۔ لاریب سلیپرز میں پیر ڈالتی بولی، وہ اور ایزل اس وقت ٹی شرٹ اور ٹراؤزر جیسے آرام دہ لباس میں ملبوس تھے، جبکہ انم کو ایزل نے باتوں میں الجھا کر ڈریس چینج کرنے کا موقع ہی نہیں دیا تھا۔ میرا دل چاہ رہا ہے میں تمہارا سر پھاڑ دوں، کب سے بکواس کر رہی تھی، چلو چلو، سمجھ کیوں نہیں آتی تمہیں؟ کمرے سے نکلتی ایزل بولی اور ساتھ ہی موبائل پہ آغا فارس کو جوابی میسج ٹائپ کرنے لگی۔ سیدھی زبان میں بولتی تو سمجھ جاتے، کیونکہ بکواس سمجھ میں نہیں آتی مجھے۔ لاریب لیس کا پیکٹ اٹھا لائی تھی اور اب کرچ کرچ کر کے مزے سے کھا رہی تھی۔ تمہیں میں اشارے بھی کر رہی تھی، مگر تمہیں تو آسان سے اشارے بھی سمجھ نہیں آتے۔ کون سے اشارے؟ لاریب چونکتی ہوئی بولی، ہاں یہ بھی ہے کہ اس موبائل سے نظریں ہٹاتی تو ہی دیکھتی کہ میں کیا سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایزل نے اس میں موبائل والا طنز مارا، طنز مت جھاڑو اور یہ بتاؤ کہ کیوں لائی ہو یہاں؟ واقعی گھٹن ہو رہی تھی کیا؟ لاریب نے لان میں قدم رکھتے ہوئے پوچھا۔ لان سے سارا سیٹ اپ ہٹا دیا گیا تھا، ساری ڈیکوریشن ختم کر دی گئی تھی، سارے ٹیبل اٹھا لیے گئے تھے۔ ہاں مگر گھر کو اگلی جانب سے سارا لائٹ سے کور کیا گیا تھا، اور وہ لائٹس ابھی تک آن تھی، ایک طرف گولڈن تو دوسری طرف مختلف رنگوں کی لائٹ سے روشن۔ یہ گھر پوری کالونی میں سب سے زیادہ خوبصورت لگ رہا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ ان کے برابر والا گھر یعنی حیات ہاؤس بھی روشنیوں سے جگمگ کر رہا تھا۔ نہیں، کوئی گھٹن نہیں ہو رہی تھی، بلکہ میں تو یہاں تمہارا گلا گھونٹنے آئی ہوں۔ وہ ہاتھ اس کے گلے تک لے جاتی بولی، اب بتا بھی چکو آرام دہ بیڈ سے اٹھا کر تم مجھے یہاں کیوں لائی ہو؟ لاریب اس کے ہاتھ جھٹکتی بولی، حارث بھائی کا راستہ صاف کرنے کے لیے۔ وہ مزے سے بولی، حارث بھائی راستہ؟ کیا بات کر رہی ہو؟ لاریب کچھ نہ سمجھی، سوچو سوچو اور بتاؤ کہ میں کیا کہہ رہی ہوں۔ ایزل مانی خیزے سے مسکراتے ہوئے بولی تو لاریب کے ذہن میں جھماکا ہوا، او تو یعنی تم حارث بھائی اور انم آپی کی ملاقات کا بندوبست کر کے آئی ہو؟ بات اس کی سمجھ میں آ ہی گئی تھی، اور نہیں تو کیا۔ ایزل ایکسائٹڈ سے بولی، تو یہ بات مجھے پہلے بتانی تھی نا، میں فوراً سے اٹھ جاتی۔ وہ بولی، میں اشارے کر تو رہی تھی تمہیں، مگر تم دیکھتی ہی کہاں۔ میں ان اشاروں سے پہلے کی بات کر رہی ہوں، کب سے تمہارے ساتھ بیٹھی تھی تب کیوں نہیں بتایا؟ وہ اس سے بھی پہلے کا پوچھ رہی تھی، تب کنفرم نہیں تھا نا، وہ تو ابھی آگا کا میسج آیا کہ حارث بھائی آ گئے ہیں۔ ایزل نے پہلے نہ بتانے کی وجہ بتائی، ویسے کیا ہی ضرورت تھی یہ سب کرنے کی، کل دونوں کی ملاقات تو ہو ہی جانی تھی۔ لاریب مگر ایکسائٹڈ نہیں تھی، تمہاری شادی نہیں ہوئی نا، تبھی تم نہیں سمجھو گی ہم بیویوں کی فیلنگز، ایک دن تو کیا، ایک گھنٹہ بھی محبوب کے بغیر رہنا کتنا مشکل ہوتا ہے، تم کیا جانو۔ ایزل خود بھی اس وقت سے گزر رہی تھی جب صبر کرنا مشکل ہو رہا تھا، تبھی انب کا احساس کرتے ہوئے اس نے اس کے شوہر کو بھی بلا لیا تھا تاکہ وہ بھی اپنے شوہر کا دیدار کر سکے۔ آخر کو آج یہ فنکشن پہ سبھی تھے سوائے حارث کے۔ خیر تمہارے پلانس تم بھی جانو، میں تو بیٹھ رہی ہوں یہاں۔ لاریب لان میں پڑی کرسی پہ بیٹھتی دوسری کرسی پہ گھسیٹ کے سامنے رکھی اس پہ پیر ٹکا گئی، تبھی ایزل کی نظر اوپر اٹھی تو ٹیرس کی ریلنگ سے ٹیک لگا کے آگے کو جھکے آغا فارس اسے ہاتھ ہلاتے دکھائی دیے۔ ہائی سویٹ ہارٹ، انہوں نے قدرے اونچی آواز میں کہا تو ایزل بھی سن کر جواباً ہاتھ ہلا گئی۔ دس از فار یو مائی گرل۔ انہوں نے وہیں سے اسے فلائنگ کیس دی جسے ایزل نے مٹھی میں بھرتے ہوئے اپنے سینے سے لگا لیا۔ یہ چھچوری حرکتیں میرے سامنے کرنا بند کرو اور جاؤ میرے لیے پانی لے کر آؤ۔ لیس کھاتے کھاتے اسے پیاس لگ گئی تھی۔ چھچوری ہوگی تم، ایزل تڑک کر بولی، مگر حرکتیں تو تم کر رہی ہو۔ لاریب بھی مزے سے بولی، جب تمہارا وقت آئے گا تو تم بھی کر لینا، ابھی تو بس دیکھ کر جلتی رہو۔ ایزل بھی اسی کے انداز میں بولی، چلتی ہے میری جوتی۔ لاریب پیر جوتے سمیت نیچے پٹکتی بولی، ہاں اب تو تم یہی کہو گی۔ ایزل ناک سے مکھی اڑاتی بولی، اچھا چلو بحث مت کرو، پانی تو پلا دو۔ بحث وہ بھی کرتی اگر جو گلا بحث کی اجازت دیتا، کیونکہ ابھی تک خشک ہو رہا تھا۔ میں کیوں لاؤں، جا کر خود ہی لیا۔ ایزل بھی شانے اچکا کر ٹکا سا جواب دیتی کرسی پہ بیٹھ گئی۔ لاؤ گی تو تم ہی۔ لاریب ضد سے بولی، کل رخصتی ہے میری، صرف آج رات کی مہمان ہوں میں اس گھر میں، شرم تو نہیں آئے گی تمہیں مجھ سے کام کرواتے ہوئے؟ ایزل نے اسے شرم دلانا چاہی، ایک پانی کا گلاس ہی تو لانا ہے، کوئی پہاڑ تو نہیں توڑنا، مگر اس پہ بھی تمہیں ہول پڑے۔ دیکھو ایزل، یہاں مجھے تم زبردستی لائی ہو نا، میں بتا رہی ہوں میں واپس کمرے میں جاؤں گی اگر تم پانی نہ لے کر آئی تو۔ لاریب نے ایسی دھمکی لگائی کہ ایزل فوراً اٹھ کھڑی ہوئی، کتنی بے حس ہو تم، بیٹھی رہو یہیں چپک کر، لا رہی ہوں میں پانی اور لا کر تمہارے منہ پر پھینکوں گی۔
وہ دانت پیس کر بولتی اندر چلے گی۔ دیکھوں تو صحیح کیا کر رہی ہیں یہ لڑکیاں۔ انم کمرے میں بیٹھی اکیلی بور ہو رہی تھی، نیند تو آج آنکھوں سے اڑ ہی گئی تھی۔ کل کا سوچ سوچ کر وہ بور ہوتی بیڈ سے اتری اور ٹیرس پہ جا کھڑی ہوئی، نیچے لان میں نظر ماری تو اللہ ریب اور ایزل کو کرسی پہ بیٹھا پایا۔ ہوا تو کتنی مزے کی چل رہی ہے، کیوں نہ میں بھی چلی جاؤں ان کے پاس۔ انم کا بھی دل کیا جا کر 2-4 چکر وہ بھی لان میں لگا آئے، مگر یہ ایزل کہاں جا رہی ہے؟ کہیں واپس تو نہیں آ رہی؟ لگتا ہے لاریب سے لڑ پڑی ہے، غصے میں لگ رہی ہے۔ اوف، ایک تو یہ دونوں لڑتی بہت ہے۔ انم جو جانے کو تھی، ایزل کو اندر کی طرف جاتا دیکھ یہ سوچ کر رک گئی کہ شاید وہ اوپر ہی آ رہی ہے، اور ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی جب انم کو اپنی آنکھوں پہ کسی کے ہاتھ محسوس ہوئے اور پھر اس کی آنکھوں کے آگے مکمل اندھیرا چھا گیا۔ اسے لگا یہ ایزل ہے، تبھی اس کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ اوف فیصل، تمہاری بھی شرارتیں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ ہاتھ اٹھاؤ میڈم، میں تمہیں اندر آتا دیکھ چکی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے انم نے اپنی آنکھوں پہ ٹھہرے ہاتھوں کو ہٹانا چاہا تو ٹھٹک گئی، کیونکہ یہ ہاتھوں ایزل کے نہ تھے۔ یہ ہاتھوں سخت مردانہ سے لگ رہے تھے، نہ کہ نرم و گداس ایزل کے ہاتھوں جیسے۔ کون؟ اس نے گھبراتے ہوئے پوچھا، کیونکہ اس وقت وہ بالکل بلینک ہو چکی تھی، کچھ سوچ نہیں پا رہی تھی کہ آخر کون ہو سکتا ہے۔ نہ ہی یہ حرکت اس کا باپ کر سکتا تھا، نہ ہی آغا فارس، تو پھر یہ آخر تھا کون؟ بھوجو تو جانے۔ تبھی اس مردانہ وجود نے انم کے کان پہ جھک کر سرگوشی کی تو اس لمحے انم کی دھڑکنیں ایک دم سے اتھل پتھل ہونا شروع ہوگی۔ یہ گمبھیر سے سرگوشی بھری آواز ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ پہچان نہ پاتی۔ وہ لمحے کے اندر اندر ہی جان گئی کہ یہ حارث ہے۔ ہاں حارث آپ؟ یہ کہتے ہوئے انم نے اس کے ہاتھ اٹھا کر جھٹ پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تو وہ بھی اسی کی طرف دیکھتا مسکرا رہا تھا۔ آپ حارث، آپ یہاں کیسے؟ اسے تو حیرت بلکہ خوشگوار حیرت کا بھرپور جھٹکا لگا تھا۔ وہ واقعی وہاں موجود تھا یا یہ اس کا وہم تھا؟ ایک لمحے کے لیے تو اسے شوق سا پڑا کہ یہ اس کی آنکھوں کا دھوکہ ہے، مگر یہ دھوکہ نہیں، حقیقت تھی۔ وہ واقعی اس کے سامنے کھڑا تھا۔ ہاں میں مسز حارث۔ وہ ایک آنکھ ونک کرتا شوخی سے گویا، مگر آپ یہاں کیسے اور کیوں؟ وہ ابھی تک حیران کھڑی تھی۔ تم سے ملنے آیا ہوں، حارث مزے سے جواب کو ہوا۔ مجھ سے ملنے؟ ایک منٹ، کہیں آپ کو ایزل نے تو؟ اسے اگلے ہی پل ایزل کی بات یاد آئی تو اس نے حارث سے پوچھا، مگر اس کی مسکراہٹ اسے سوال مکمل ہونے سے قبل ہی جواب دے گی کہ ہاں، اسے ایزل نے ہی بلایا تھا، آغا فارس کے ذریعے۔ یہ ایزل کی بچی؟ انم دانت کچکچاتے ہوئے بڑبڑائی۔ اب سمجھ آئی تھی اسے کہ یہ ایزل اسے اپنے ساتھ لان میں آنے کیوں نہیں دے رہی تھی۔ آپ نیچے سے آئے ہیں کیا؟ اس کے سوال جاری تھے۔ نہیں، اوپر سے، حارث نے بتایا تو بول جی۔ اوپر سے مطلب؟ اس نے ناسمجھی سے پوچھا۔ اوپر سے مطلب یہ دیوار پھلانگ کے۔ حارث نے اوپر دیوار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ آپ فارس کے ٹیرس سے ہیں؟ یعنی فارس اور ایزل دونوں ملے ہوئے ہیں؟ انم مزید حیران ہوئی جب پتا چلا کہ حارث کو یہاں بھیجنے میں آغا فارس بھی مددگار بنے ہیں۔ اب دوست دوست کے کام نہیں آئے گا تو کون آئے گا؟ تھوڑا سا حق تو نبھانا ہی تھا میرے دوست کو، وہ شریر پن سے بولا جبکہ انم چپ رہی۔ کیا ہوا؟ لگتا ہے میرا آنا تمہیں اچھا نہیں لگا، ایسا ہے تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ حارث سیاست سے کہتا جانے کا مڑا تو انم اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے روک گئی۔ ایسی بات نہیں ہے حارث، بس اس طرح سے ملنا عجیب لگ رہا ہے، صرف آج رات کی ہی تو بات تھی، کل ہمیں ملنا تو تھا ہی۔ انم نے جلدی سے بتایا کہ اسے برا نہیں لگا، بس چھپ کے ملنا عجیب لگا۔ کل ہمیں واقعی ملنا تو ہے ہی، مگر وہ ملن کیسا ہوگا یہ بھی تم جانتی ہو، وہ زومانی انداز میں بولا تو انم شرما کے رخ پھیرا تو سنہری روشنی میں اس کا مہتاب کی طرح چمکتا چہرہ حارث کو گھائل کر گیا۔ یعنی سنہری روشنی میں سفیدی کی امیزش آنکھوں کو بہت بھا رہی تھی۔ اس وقت تم اتنی حسین لگ رہی ہو کہ میں آج ہی اپنا سنبھارتا محسوس کر رہا ہوں، وہ انم کے سنہری چہرے پہ نظریں ٹکائے کھوئے کھوئے سے انداز میں بولا۔ تمہیں مہندی کے اس ڈریس میں دیکھنے کے لیے ہی تو بستر چھوڑ کے بھاگا چلا آیا ہوں یہاں۔ تصویر میں دیکھنا اور اپنے روبرو دیکھنا، ان دونوں میں کتنا فرق ہے یہ اس وقت کوئی مجھ سے پوچھے۔ وہ پیلے جوڑے میں اس قدر پرکشش لگ رہی تھی کہ نظریں ہٹانا مشکل ہو رہا تھا، جبکہ انم کو اس لمحے اپنے آپ پر ناز ہوا کہ وہ اس کا یہ روپ دیکھنے بستر چھوڑے بھاگا یہاں چلا آیا ہے۔ ڈریس اس نے اس لیے چینج نہیں کی تھی کہ ایزل نے خوب کاموں اور باتوں میں لگا کر اسے الجھا رکھا تھا، مگر کیوں یہ اسے اب سمجھ آئی تھی۔ تمہاری صورت نے ہی دیوانہ کر دیا ہے، تو جب تمہارے پورے وجود میں گھلوں گا تب تو کسی کام کا نہیں رہوں گا۔ وہ انم کو ریلنگ کی طرف سے کھینچ کر روشنی سے ہٹ کر دیوار کے ساتھ پنٹ کرتا اس کے کان میں سرگوشی کرتا بولا تو اس کے الفاظ تو بعد میں پہلے اس کا گمبھیر لہجہ ہی انم کو مدہوش سا کر گیا۔ حارث پلیز جائیں، یہاں سے کوئی دیکھ لے گا۔ حالانکہ وہ تاریکی کی آڑ میں چلے آئے تھے، مگر پھر بھی انم گھبرا رہی تھی۔ کوئی نہیں دیکھے گا انم، بس آج مجھے ایک جسارت کرنے دو، آخر کو بیوی ہو میری، تھوڑا سا بہک بھی جاؤں تو کچھ گناہ نہیں۔ وہ انم کی گردن تک رسائی حاصل کرتا بولا تو انم کو اپنا خون خشک پڑتا محسوس ہوا۔ اس دیوانوں کو وہ کیسے روکے جو بہکنے کو تیار کھڑا تھا۔ نہیں حارث، آپ کو جتنا بہکنا ہے کل بہک جائیے گا، مگر پلیز آج نہیں۔ پہلے ان کا نکاح ہو چکا تھا، مگر وہ رخصتی سے قبل ایسی جسارتوں کے لیے مادہ نہیں تھی۔ آج کیا برائی ہے؟ شوہر تھوڑا سا حق لے لے گا اپنا تو کیا بگڑ جائے گا تمہارا؟
वो अनम का हया से सुर्ख पड़ता चेहरा ऊपर उठाता बोला, मैं कल आपको आपके सारे हक देने को तैयार हूँ, मगर आज नहीं हारिस। प्लीज समझने की कोशिश करें, बस आज रात की ही तो बात है। अनम ने गुजारिशाना लहजे में कहा तो हारिस एकदम से हंस पड़ा। उसके यूं ही एकदम हंसते पे अनम ने अचंभे से उसे देखा। चेहरा देखो अपना, कैसे घबराहट से सुर्ख हो रहा है। अरे बाबा, नहीं कर रहा मैं कुछ, मैं तो बस तुम्हें तंग कर रहा था। हारिस को उसकी ये घबराहट और शर्म बेहद मजा दे रही थी। आप आप मुझे तंग कर रहे थे? अनम पहले तो हैरान हुई, फिर रूहानी सी होगी। क्यों, मैं तुम्हें तंग करने का हक नहीं रखता क्या? हारिस ने बेचारगी से पूछा। हक तो सभी रखते हैं आप मुझ पर। अनम के लबों से बेसाख्ता फिसला। ऐसी बात है तो क्या फिर थोड़ा सा हक आज वसूल करना लो? उसने भी गुजारिशाना लहजे में कहा, आप भी मुझे तंग करें ना? अनम मुंह फुलाती बोली, नहीं, इस बार मैं सीरियस हूँ। उसकी तरफ दीवार पे दोनों हाथ रखे उस पे झुका वो बोला तो उसकी इतनी गुर्बत पे अनम को हवा का रास्ता बंद होता महसूस हुआ। आप वाकई सीरियस हैं? अनम ने खुश्क लबों पे जुबान फेरते हुए पूछा, क्योंकि वह वाकई संजीदा नजर आ रहा था। ओह कम ऑन अनम, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, कोई गैर नहीं, जो तुम इतना घबरा रही हो। अब मैं कुछ करने से तो रहा, पर क्या बातें भी ना करूँ? ये तो गलत है ना, हाथों से ना सही मगर जुबान से तो काम चला ही सकता हूँ। ये मेरी इन बातों पे भी कोई पाबंदी है? उसने अनम को रिलैक्स होने का कहा। आपकी ये बातें मेरे दिल में जो हलचल मचा देती हैं उसका क्या? अनब की सांसें अभी तक तेज तेज चल रही थी। इस हलचल को दिमाग का हिस्स शोर में बदलता देखने का तलबगार हूँ, और ये तलब कल जरूर पूरी होगी। वो मखमूर से लहजे में बोला, मेरी जान, ये मत समझना कि कल की रात को बस इसीलिए मैं खास तसव्वुर करता हूँ कि तब तुम मेरी पनाहों में होगी, क्योंकि ये सब तो मेरे लिए बाद में आता है। पहले तो मेरे लिए तुम्हारा बस मेरे पास होना ही काफी है। भले मैं तुम्हें छू ना सकूं, भले अपने मचलते दिल की बेलगाम ख्वाहिशात को पूरा ना कर सकूं, मगर तुम मेरे दिल की मलका बन चुकी हो, और कल मेरे घर की रानी बन के भी आ जाओगे। मेरे लिए सबसे ज्यादा खुशकिन बात यही है। हारिस नहीं चाहता था कि वो ये सोचे कि उसे अपनी मुंह जोर होती ख्वाहिशात से मतलब है। ये सब उसके लिए बाद में था, पहले तो बस उसका पास होना ही काफी था। वो तो बस तुम्हें देखते ही मन बहकने लगता है, वरना तुमसे मिलने तो इसलिए आया हूँ ताकि मेरी आंखों को तुम्हारी दीद से ठंडक मिल सके। और ठंडक सिर्फ उसे ही नहीं बल्कि अनम को भी मिल रही थी उसकी दीद से। मैं ऐसा वैसा कुछ नहीं समझ रही। मैं जानती हूँ कि आपका प्यार जिस्मों के मिलाप से कहीं आगे का है। वो तो जब महबूब मिल जाए तो उस मिलन की तड़प दिल में खुद ही पैदा हो जाती है, और इसे पूरा करना हरगिज़ नाजायज़ नहीं। मैं आपको लेकर कभी गलत नहीं सोच सकती। आपको पूरा हक है आप मुझसे ऐसी बातें करें। बीवी हूँ आपकी, मगर इस दिल का क्या करूं जो आपके लफ्ज़ों पे बेहाल हो जाता है। अनम ने हारिस का हाथ अपने हाथ में लेते हुए मोहब्बत से कहा कि वह उसे इन बातों के सबब गलत हरगिज़ नहीं समझ रही। इस दिल को मज़ीद बेहाल ना कर दूं। वो शौकी पे उतरा। हारिस मत करे ना। अनम छीम कर नजरें झुका गई, और जब नजरें उठाई तो हारिस को अपनी तरफ मोहब्बत टपकाती निगाहों से देखता पाया। तुम दोनों इस वक्त यहाँ बैठे कहके लगा रही हो? वक्त तो देखो क्या हो रहा है, 2 बज रहे हैं रात के। उनकी हंसी की आवाज सुनती नादिया लॉन में चली आई। वो भी जाग रही थी, मुहिब उन्हीं के पास था। मामा, हमें नींद नहीं आ रही थी, हवा इतनी मजे की चल रही है, तो हमने सोचा क्यों ना कुछ देर यहाँ बैठ जाए। एजल ने वही ताज़ा हवा का बहाना जो अनम के सामने बनाया, वही नादिया के सामने बना के। अनम कहाँ है, सो गई क्या? वो उनके साथ नहीं थी, तभी नादिया ने पूछा। नहीं, जाग रही है, एजल ने बताया। अच्छा, तो मैं जरा होके आई उसके पास से, कुछ बात करनी थी। नादिया को कुछ याद आया। नहीं, आप उनके पास नहीं जा सकती। एजल तो एकदम से उछल के खड़ी हुई, लहरें भी सीधी हो बैठी। क्यों नहीं जा सकती? नादिया उसके एकदम से चिल्लाने पे ठटकी। नहीं, वो मेरा मतलब है आप ही सो रही है ना? उससे कोई बात ना बन पाई। पर अभी तो तुमने कहा कि वो जाग रही है। नादिया उलझी। मेरा मतलब था कि जब हम आए तो नींद में थी, अब तक तो सो चुकी होंगी। वो सटपटा रही थी। क्या बोले जा रही हो एजल? खैर, मैं देख लेती हूँ खुद ही। नादिया उसकी बातों पे हाथ झुला कर कहती जाने लगी, जब एजल एकदम से चिल्ला उठी। मामा, आप क्यों जा रही हैं आपी के पास? मैं जा रही हूँ ना, मुझे बता दे जो बात करनी है। वो दानस्ता ऊंचा बोली ताकि उसकी आवाज टेरेस या कमरे में मौजूद अनम तक पहुंच जाए, और वाकई पहुंच भी चुकी थी। अच्छा ठीक है, उससे कहना कि अपने जेवर चेक करे एक बार, कहीं मेरा सेट तो नहीं आ गया उसमें जो कल मैंने पहनना है। सारे उसके सामान में रखवाए थे, कहीं मेरा भी ना चला गया, मिल ही नहीं रहा। नादिया भी वहीं तलाश रही थी। तो आप खुद देख लेना उनके रूम में जाके। एजल ने मशवरा दिया। कहाँ से देख लूं? कैरी लॉक्ड है, जाओ फिर जाके उससे चाबी लेकर आओ। नादिया ने उसे चाबी लाने का कहा, अगर उन्हें खुद ही देखना था तो। ठीक है, चलो लारेब। एजल झट तैयार हुई जाने को, लारेब भी उसके पीछे चल पड़ी। तुम भी पागल हो एजल, पहले ही बोल देती कि आप ही सो चुकी हैं। लारेब ने उसे कम अकल करार दिया। हाँ, खुद तो जैसे बहुत अकल है तुम्हें, एक लफ्ज तो फूटा नहीं तुमने उन्हें रोकने को। खैर, अब ज्यादा मुंह मत चलाओ और तेज कदम चलाते हुए ऊपर चलो। एजल ने उसे डपट के रख दिया। उसने नजरें उठाई तो हारिस को अपनी तरफ मोहब्बत से लबरेज निगाहें लिए तकता पाया। इस बार वो नजरें नहीं झुका सकी थी, वो भी उसकी मोहब्बत लुटाती आंखों में देखती गई। मगर अभी कुछ देर ही गुजरी थी जब वो एकदम से हड़बड़ा कर उछली। मामा,
اس نے گھبراتے ہوئے کہا کیونکہ ایزل چلا کر نادیہ کے اوپر آنے کی اطلاع دے رہی تھی۔ اف، ماما آ رہی ہیں۔ حارث آپ ابھی کے ابھی جائیں یہاں سے، اس نے عجلت بھرے انداز میں کہا۔ جانے کو ذرا بھی دل نہیں کر رہا، جی چاہ رہا ہے تمہیں ایسے ہی ہر چیز سے بیگانہ ہو کر دیکھتا جاؤں۔ وہ نہ مانا۔ حارث پلیز سمجھنے کی کوشش کرے، ماما آ جائیں گی، دیکھ لیں گی وہ آپ کو۔ وہ لاچارگی سے بولے کیونکہ وہ سن نہیں رہا تھا۔ تو اچھا ہے نا، لگے ہاتھ اپنی ساسو ماں سے بھی مل لوں گا۔ وہ ریلیکس سا بولا۔ اتنے ضدی کیوں ہیں آپ؟ کہہ رہی ہوں نا چاہیں تو جائیں۔ اب کے انم نے دھکیل کے اسے دیوار کی طرف کیا۔ اب اتنے پیار سے کہو گی تو کیسے انکار کروں گا؟ وہ خندہ زیر لب ہوتا بولا۔ میں پیار سے نہیں، غصے سے کہہ رہی ہوں۔ انم نے اس کی غلط فہمی دور کرنا چاہی۔ تمہارے غصے میں بھی اپنے لیے مجھے پیار ہی نظر آتا ہے۔ وہ اس کی گال کھینچتا بولا۔ او فارس، کتنے شوقین ہیں آپ باتوں کے۔ ارے اب جائیں نا۔ انم اپنی گال مسلتی بولی۔ اوکے بیبی ڈال۔ مگر اگلے ہی لمحے اسی گال پہ حارث نے اپنے لبوں کا ایک بھرپور لمس چھوڑا اور اسے حیرت میں لپٹا چھوڑ دیوار پھلانگ گیا۔ چند لمحے سرکے تو اس کی حیرت سمٹی اور لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ بڑی ہی دل فریبی سے مسکرا دی تھی۔ اس نے بے ساختہ گال پہ ہاتھ رکھا مگر اس بار مسل نہیں پائی تھی۔ وہ بھلا کیوں اس کے لمس کو ہٹاتی؟ جانے سے قبل وہ ایک جسارت کرتا، اپنا تھوڑا سا حق تو وصول کر ہی گیا تھا۔ وہ گال پہ ہاتھ رکھے اس کے لمس میں کھوئی ہوئی تھی جب ایزل اور لاریب آ ٹپکی۔ آپ بھی؟ ایزل نے پکارا تو وہ ایک دم سے گھبرا کے اچھلی۔ او فیزل، تم نے تو ڈرا ہی دیا تھا مجھے۔ وہ دل پہ ہاتھ رکھتے بولی۔ کیا بات ہے، کہاں کھوئی ہوئی تھی؟ کچھ ہوا ہے کیا؟ ایزل نے چھیڑتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں تو۔ وہ چھپا گئی۔ کچھ تو ہوا ہے ایزل، دیکھو تو آپ ہی کے گال کیسے لال ہو رہے ہیں۔ لرے بھی اس شرارت میں ایزل کے ساتھ شامل ہے۔ تم کتنی بدتمیز ہو ایزل، تم نے واقعی حارث کو بلا لیا؟ انم نے اوپر اوپر سے غصہ دکھاتے ہوئے کہا۔ یہ جھوٹ موٹ کا غصہ مت دکھائیں، سب پتہ ہے مجھے کہ آپ اندر سے میری کتنی شکر گزار ہیں۔ آخر کو حارث بھائی سے مل کے دل میں خوشی کے لڈو جو پھوٹنے لگے۔ ایزل بھی اس کا جھوٹ موٹ کا غصہ سمجھتی تھی۔ ایزل اگر کوئی دیکھ لیتا تو؟ اس نے ایزل کو اس بارے میں احساس دلانا چاہا۔ ایسا ہو سکتا تو آپ کی بہن ایسی حرکت کرتی ہی کیوں؟ خیر، اب آپ زیادہ سوچیں مت اور یہ بتائیں کہ کیری کی چابی کہاں ہے؟ ماما کہہ رہی تھی کہ کہیں ان کا سیٹ تو آپ کی جویلری میں نہیں آ گیا۔ ایزل نے اس ملاقات کی بات کو زیادہ طول نہ دیا اور کام کی بات پوچھی۔ میں خود جاتی ہوں، ماما کو سمجھ نہیں آئے گی، اور بھی سامان پڑا ہے۔ انم بتانے کی بجائے خود جانے لگی۔ مگر میں نے تو ماما سے کہا تھا کہ آپ سو رہی ہیں۔ ایزل نے جلدی سے بتایا۔ افو بدو، سوئے ہوئے بندے سے اگر تم چابی کا پوچھو گی تو کیا وہ جاگے گا نہیں؟ لاریب نے عقل مندی سے کہا۔ ارے ہاں، شکر ہے تم میں عقل باقی ہے، ورنہ میں تو سمجھی تھی کہ تمہارا اوپر والا خانہ ٹوٹلی فارغ ہو گیا ہے۔ ایزل اور لاریب نوک جھوک کرتی رہیں جبکہ انم انہیں لڑتا چھوڑ نیچے چلی گئی۔ میرا صرف اوپر والا ہوا ہے جبکہ تمہارا تو ہر خانہ ہی فارغ ہو چکا ہے۔ لاریب بھی بدلے اتارنے میں پوری تھی۔ اچھا اب زیادہ ٹرٹر مت کرو، جاؤ محب کو لے کر آؤ، دل اداس ہو گیا میرا اپنے بیٹے سے۔ اور ویسے بھی ابھی آگا کی کال آ جائے گی تو پوچھیں گے محب کہاں ہے، مجھے دکھاؤ۔ ایزل ابھی بول ہی رہی تھی کہ اس کا موبائل بج اٹھا جو اس نے ہاتھ میں ہی پکڑ رکھا تھا، اور واقعی آگا فارس کی ہی کال تھی، ویڈیو کال تھی جو ایزل نے اٹھا لی۔ حارث بھائی چلے گئے کیا؟ کال اٹھاتے ہی ایزل نے پوچھا۔ ہاں بالکل، ابھی نکلا ہے، تم بتاؤ کیا کر رہی ہو، اور محب کہاں ہے، دکھاؤ مجھے۔ ان کی بات پہ لاریب کا کہکا بلند ہوا۔ بس کہا تھا نا تمہیں، اب جاؤ لے کے آؤ۔ ایزل نے بھی ہنستے ہوئے کہا۔ تم مجھے اپنی بیٹی کی گورننس ہی رکھ لو، ہر کوئی مجھے ہی محب کے لیے بھگاتا ہے۔ لاریب بڑبڑاتی ہوئی چلے گی، اور واقعی آج مہندی پہ بھی سب لاریب ہی کو آواز دیتے رہے کہ محب کو چھوڑ آؤ، محب کو لے آؤ۔ محب نیچے ماما بابا کے روم میں ہے، لاریب کو بھیجا ہے لینے۔ آپ بتائیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایزل آرام دہ ہوتی بیڈ پہ بیٹھ گئی۔ ابھی شاور لے کر نکلا ہوں۔ وہ بھی ایزل کی طرح آرام دہ ہو کے بیڈ پہ لیٹ چکے تھے۔ ایزل دیکھ رہی تھی کہ بنا شرٹ کے وہ گیلے بالوں کے ساتھ سرہانے سے سر ٹکائے ہوئے تھے۔ پپو سو گئی کیا؟ اس نے شائستہ کا پوچھا۔ ہاں، کل کا دن اس سے بھی زیادہ تھکاوٹ بھرا ہونے والا ہے، ماما لگی ہوئی تھی کاموں میں نے سونے بھیج دیا۔ آگا فارس نے جواب دیتے ہوئے اپنا ایک بازو سر کے عقب میں لے جا کر سر اس پہ ٹکا دیا۔ بال شاید انہوں نے ٹھیک سے خشک نہیں کیے تھے، جو ابھی تک پانی ٹپک رہا تھا۔ لے آ گیا محب۔ تبھی لاریبی محب کو لیے چلی آئی اور ایزل کو تھما کر خود موبائل میں ٹائم پاس کے لیے ریلز دیکھتی ٹیرس پہ چلی گئی۔ محب جان، کیا کر رہے تھے آپ نانا جان کے پاس؟ آگا فارس نے یوں پوچھا جیسے وہ بھی جواب دینا شروع کر دے گا کہ وہ کیا کر رہا تھا۔ لگتا ہے اسے گرمی لگ رہی ہے، دیکھو کیسے تنگ پڑ رہا ہے تمہارے ہاتھوں میں۔ محب کو کسمساتا دیکھ آگا فارس بولے۔ ظاہر ہے ٹھنڈ سے نکل کے آئے، گرمی تو لگے گی ہی۔ ماما بابا نے اے سی آن کر رکھا تھا، مگر میں نے اس لیے نہیں آن کیا کہ ٹیرس سے اچھی ہوا آ رہی ہے، مگر اس کی خاطر آن کر لیتی ہوں۔ آپ کو تو پتہ ہے مجھے اے سی میں سستی سی پڑ جاتی ہے، تھکاوٹ محسوس ہونے لگتی ہے، اور میں تو پہلے ہی بہت تھکی ہوئی ہوں۔ کل تک مجھے اپنی انرجی انکریز کرنی ہے، نہ کہ مزید گھٹانی ہے اے سی میں سو کر۔ ایزل ریموٹ سے اے سی آن کرتی بولی۔ اس کا کمرہ ٹیرس سے ملحق تھا تو رات میں ذرا ٹھنڈا رہتا تھا۔ ٹیرس کا دروازہ اور کھڑکیاں بھی کھول کے سوتی تھی وہ۔ اہم اہم، وہ انرجی تمہیں میرے لیے انکریز کرنی ہے مسز؟
वो गला खंगारते हुए शोखी से बोले, मैं उस सेंस में नहीं बोल रही थी आगा, कल का दिन भी बहुत थका देने वाला होगा, सो मुझे आज अपनी थकावट उतारनी है ताकि कल एक्टिव नजर आऊं, मगर आप पता नहीं कौन कौन से मतलब निकाल लेते हैं। एजल नाक सुकेटती बोले, मजाक कर रहा हूँ, खैर कोई बात नहीं, तुम एसी ऑफ रहने दो और इसे टेरेस पे आके मुझे पकड़ा जाओ। आगा फारिस एजल के ख्याल से बोले, क्योंकि कल वैसे भी थका देने वाला दिन था, एसी में उसका जिस्म मजीद अकड़ जाता। डिलीवरी के बाद से वो ठंडक से जरा इज्तनाब भी करती थी। लरेब, उफ़ो एजल, खुद आओ ना यार, खुद भी हिलने की जहमत कर लो। उसे लरेब को आवाज देता देख आगा फारिस बोले, आगा थक गई हो ना मैं, अच्छा आ रही हूँ। इस वक्त उसका बेड से हिलने को जी नहीं जा रहा था, फिर भी वो उठी और कॉल कट करती टेरेस पे चली आई। एहतियात से कुर्सी पे चढ़ के मुहिब को आगा फारिस को थमाया। मैं पकड़ लेता कुर्सी पे चढ़ के, तुम रहती नीचे, वो कहीं गिर ना जाती। उसी फिक्र के तहत बोले, दीवार इतनी थी कि वो बिना कुर्सी या किसी चीज पर चढ़े एक दूसरे का चेहरा नहीं देख सकते थे। एजल कुर्सी पे खड़ी थी जबकि आगा फारिस नीचे। हर वक्त आपको सर उठा के देखने से गर्दन थक गई है मेरी, बस इसीलिए अभी सर झुका कर देखूंगी। वो दीवार पे दोनों कोहनियां जमाए हाथों के प्याले में थोड़ी टिकाए बोली, पर मुझे तो तुम्हारा सर उठा कर देखना ही अच्छा लगता है। उसका झुका सर वो कभी नहीं देखना चाहते थे। छोड़े ना इन बातों को, ये बताएं कि कल मैं कैसा तैयार हूँ, बाल खुले रखवाऊं या बंद, इतने नेल्स ठीक हैं या फेक लगवाऊं, मेहंदी सादा से लगवाऊं या भरी हुई, और हाँ सेट के साथ नोज रिंग भी है, वो पहनूं या रहने दूं। हेजल उनसे कल की तैयारी के बारे में डिस्कस करने लगी। वो कल उनकी मर्जी का तैयार होना चाहती थी, हर चीज में उनकी पसंद को अहमियत देना चाहती थी। बाल बांधे ही रखना ताकि मैं अपने हाथों से खोल सकूं, फेक नेल्स की कतई जरूरत नहीं, मुझे तुम्हारे यही नेल्स चाहिए, ओके। और वैसे भी फेक नेल्स मेरी शिद्दतों के जवाब में अगले ही लम्हे हार मान जाएंगे। वो पहले तो कतई लहजे में बोले कि फेक नेल्स बिल्कुल नहीं लगाने, और आखिर में मानी हेजी से, क्या मतलब हार मान जाएंगे। एजल के सर पर से उनकी बात गुजर गई। मतलब ये मिसिस कि कल मेरी शिद्दतों के सहते हुए जब तुम अपने नाखूनों का नकीला लम्स जा बजा मेरे जिस्म पे छोड़ोगी तो फेक नेल्स तो जवाब दे जाएंगे। वैसे भी मुझे तुम्हारे रियल नेल्स का जायका चखना है। उन्होंने बड़ी तफसील से एजल को अपनी बात का मतलब समझाया। उफ़ो आका, एजल को जब समझ आए तो टमाटर जैसे गाल लिए नजरें फेरती बोली, अब क्लियर हो गया कि तुम्हें फेक नेल्स क्यों नहीं लगाने। खैर मुझे वैसे भी फेक नेल्स अच्छे नहीं लगते। वो महिब के हाथ से खेलते बोले, ठीक है आपको नहीं पसंद तो मैं नहीं लगाऊंगी। वो आगा फारिस के गीले बालों में हाथ फेरती उन्हें उनके माथे पे बिखेरती बोली, खैर मेहंदी और नोज रिंग का बताएं। उसने बाकी दो चीज़ों के बारे में उनकी पसंद जानना चाहिए। मैंने कभी तुम्हें मेहंदी लगाई नहीं देखा। हाँ, छोटी सी होती थी तो शौक से मामा के सामने बैठ जाया करती थी मेहंदी लगाने। बड़ी हुई तो मेहंदी जैसा शौक तुम्हारे शौकों की लिस्ट से निकल गया। एजल वाकई मेहंदी, चूड़ियां, झुमके, हील्स, मेकअप वेयर करने वाली लड़कियों में से नहीं थी, मगर अब शादी के बाद से वो अपने शौहर की पसंद को मद्देनजर रखते हुए इन चीज़ों के शौक पालने लगी थी। आगा फारिस कभी उसके लिए चूड़ियां तो कभी झुमके लिए चले आते थे तो उसे बेहद अच्छा लगता था। वो तुम्हारे नन्हे से हाथों की सादा सी मेहंदी मुझे आज भी याद है, मगर अब मैं चाहता हूँ मेरी दुल्हन अपने हाथों को मेहंदी से यूं भर दे कि कहीं कहीं तुम्हारे हाथों की सफ़ेदी की झलक नजर आए, और हाँ, बाजों की रंगत में मेहंदी में कुछ छुप जाए तो कोई मजायका नहीं। वो शौकी से बोले और फिर मुहिब का मुंह बिब से साफ करने लगे, जो हाथ मुंह में डाले हाथ के साथ साथ मुंह भी भर रहा था। जैसा आप चाहें। एसल फरमा बरदारी से बोली, और नोज रिंग तो मेरी दुल्हन लाजमी पहनेगी। हाँ, मगर रिंग छोटी होनी चाहिए और सिंपल सी। उन्होंने अपनी पसंद की नोज रिंग बताई। और कुछ जनाब? आगा फारिस ने पूछा। नहीं, अब आप जाएं इसे लेकर। एजल ने सवालात तरक किए। उसे बस इतना ही जानना था, इसे जब भूख लगेगी तो बहलाने मत लग जाएगा, पकड़ा जाइएगा मुझे। कुर्सी से उतरने से कबल उसने कहा, आई नो मैडम, वैसे कितनी अच्छी हवा चल रही है एजल, कुछ देर खड़ी रहो ना यहाँ। उनका दिल न चाहा एजल को अपने सामने से हटाने का। जितना देखना है कल देख लीजिएगा, अभी मैं लेटने जा रही हूँ, पाँव दुख रहे हैं मेरे। एजल जवाब देकर उतर गई, क्योंकि मेहंदी में उसने जो बंद जूते पहने थे उनसे बाकी उंगलियां दर्द कर रही थी। तुम क्या कर रही हो? नीचे उतर के वो रेलिंग के साथ टेक लगाए खड़ी लारेब से बोली, टाइम पास। अब तुम तो मुझे टाइम देने से रही, तो मोबाइल का सहारा ही लेना पड़ेगा। हालांकि आज रात मैंने यहाँ सिर्फ तुम्हारे लिए स्टे किया है, मगर तुम्हें अपने शौहर से ही फुर्सत नहीं। लरेब शिकवा भरे लहजे में बोली, तुम भी ना लरेब, वो तो आगा को मुहिब से मिलना था तभी कॉल किया और बुलाया। खैर अब छोड़ो इस मोबाइल को और आओ मेरे पास बैठो, मुझे तुमसे बहुत सी बातें करनी है। एजल भला कहाँ उसको खफा देख सकती थी। इसे ले कमरे में चली आई और फिर वो दोनों वाकई बातों में मसरूफ हो गई। अनम भी कपड़े चेंज किए चली आई थी। उसे सोना था, मगर एजल और लारेब ने उसे भी अपने साथ जगाए रखा। जारी है।